सबसे पहले मसीह यसू में आप सबको सलाम, और यहाँ पर मेरे मुस्लिम भाई हैं उनको अस्सलाम वालेकुम। आज का जो प्रोग्राम यहाँ पर ऑर्गेनाइज किया गया, इसका मकसद दोनों मज़ाहब के दरमियान पाई जाने वाली गलत फहमियों को दूर करना और आपस में प्यार और मोहब्बत की फिज़ा को कायम करना है। सो आज का जो हमारा प्रोग्राम होगा उसकी तरतीब हम कुछ इस तरह देंगे कि हमारा जो पहला सेशन होगा वो 45 मिनट से लेकर एक घंटा तक पहला सेशन जो हम करेंगे। इसके बाद जो हमारा सेकंड सेशन होगा उसमें हम रिबटल्स के लिए जो है वो खुलासा पेश करेंगे दोनों नुमाइंदगान, और इसके बाद जो तीसरा सेशन होगा वो कंक्लूडिंग रिमार्क्स हैं, और जो दूसरा सेशन है उसकी टाइमिंग मैं बता दूं आपको कि वो भी 20 से 25 मिनट तक होगा। इसके अलावा जो आखिरी सेशन होगा उसमें आप क्वेश्चन आंसर्स कर सकते हैं, लेकिन वो भी लिमिटेड क्वेश्चंस होंगे, 2 से 3 उसमें आप कर सकते हैं। और इसी तरह मैं अभी आपको जो है वो इंट्रोड्यूस करवाना चाहता हूँ जो हमारे दोनों भाई आज बाइबल मुकद्दस पर और कुरान शरीफ पर बात करेंगे। कुरान आज हमारे दोनों भाई जिनका नाम मिस्टर जुनैद खान है, जो कि हमारे मुस्लिम मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं, और दूसरे मिस्टर मैथ्यू सुलेमान हैं जो कि मसीहत से ताल्लुक़ रखते हैं। आज ये दोनों सहबान इन कुरान पर बात करेंगे कि आया कुरान शरीफ जो है वो खुदा का कलाम है या नहीं। इसके लिए मैं तारुफ करवाता चलूं सबसे पहले मिस्टर जुनैद खान साहब का। मिस्टर जुनैद खान जो आज यहाँ पर सेशन लेंगे हमारे मुस्लिम भाइयों की तरफ से, उनका तारुफ कुछ यूं है कि वो फिलॉसफी एंड पॉलिटिकल साइंसेस और बाइबल के तालिब इल्म हैं। इसके अलावा उन्होंने 2 डिबेट्स अब तक की हैं, पब्लिक डिबेट्स, जिनमें पहली मैथ्यू भाई के साथ और आज जो है दूसरी वो भी मैथ्यू भाई के साथ ही होगी। इसके साथ साथ जो सबसे अहम बात आप सब जानते होंगे, चूंकि आप ताल्लुक रखते हैं अपने अपने मजाहब से, गहरी दिलचस्पी है आप लोगों की, तो आप डॉक्टर जाकिर नायक साहब का नाम भी आपने सुना होगा कि वो भी जो है वो कुरान शरीफ के मुतालिक जो है वो दलाइल पेश करते हैं कि किस तरह वो खुदा का कलाम है, और उनका जो है वो काफ़ी जानी पहचानी शख्सियत हैं। और ये मिस्टर जुनैद खान साहब जो हैं ये स्टूडेंट हैं डॉक्टर जाकिर नायक साहब के, इनडायरेक्ट स्टूडेंट हैं। इसके साथ साथ अभी जो जिस दूसरी शख्सियत का मैं तारुफ करवाऊँगा वो हैं मिस्टर मैथ्यू सुलेमान साहब। मिस्टर मैथ्यू सुलेमान साहब का तारुफ कुछ इस तरह है कि इन्होंने बाइबल मुकद्दस की तालीम में सबसे पहले जो इसकी डिग्री BTH जो है इन्होंने किया है, इसके साथ साथ इन्होंने मिशन इन क्रिश्चियन एंड इस्लामिक कॉन्टेक्स्ट की जो है वो स्टडीज़ की हैं। इसके साथ साथ इनकी जो फॉर्मल एजुकेशन है वो BA पॉलिटिकल साइंस में है। इस तरह इन्होंने जो आज तक कुल मनाजरे किए उनकी तादाद 14 है। इनमें कुछ शख्सियात हैं जिनमें इन्होंने मनाजरे अपने कुछ मुस्लिम भाइयों के साथ किए, जिनमें सबसे पहला नाम मौलाना खावर रशीद भट साहब हैं, जो दूसरा नाम है वो है कारी आलम साहब, जो तीसरा नाम है मौलाना अबी अब्दुल तारिक साहब और काशिफ शहजादा साहब। ये चंद नाम हैं जिनके साथ इन्होंने अपने मनाजरे जो हैं वो किए हैं, और इसके अलावा और बहुत सारे नाम, लेकिन चूंकि हमारे पास टाइम भी कम है हम जल्दी जल्दी इस प्रोग्राम को शुरू करना चाहते हैं ताकि लिमिटेड टाइम में जो है हम अपने सेशंस पर बात करें। और इसका एक जो मेन पर्पस है, जो मेन ऑब्जेक्टिव है, वो सबसे पहला ऑब्जेक्टिव इन दोनों बातों का ये है, इन दोनों मजहबों को आपस में जानना, इनकी बुक्स के मुतालिक आपस में जानना और तमाम गलत फहमियों को दूर करना, और
مذہبی کتابوں کا آپس میں نالج رکھنا، یہ اس پروگرام کا جو ہے وہ مقصد ہے، تاکہ آپس کی جو لڑائی جھگڑے ہیں، جو فرقہ واریت ہے اور اس طرح کی جو دہشت گردی کو فضا جو کریٹ ہوتی ہے ان موضوعات پر اکثر بات کرتے ہوئے، تو ہم اس پروگرام کا مقصد جو ہے ان تمام باتوں کی جو ہے وہ نفی کرنا ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک اور اہم بات کہ یہاں پر بیٹھے جتنے بھی ہمارے معززین بیٹھے ہیں ان سے یہ گزارش ہے کہ وہ کوئی بھی یہاں پر بیٹھا کوئی بھی شخص جو ہے وہ ریکارڈنگ نہیں کرے گا، کیونکہ ریکارڈنگ کے لیے ہم نے آلریڈی کیمرے لگائے ہوئے ہیں، اور جس کو یہ پروگرام چاہیے ہوگا وہ ہم اس کو جو ہے وہ سی ڈی یا ڈی وی ڈی پرووائڈ کر سکتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ اور اس کے ساتھ ہی میں پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرتے ہوئے آپ سب سے گزارش کروں گا کہ آپ جو ہے اس پروگرام میں اپنے آپ کو جو ہے وہ بڑے ہی تحمل سے آپ بیٹھیں گے اور ایک دوسرے کی بات کو جو ہے بڑے غور سے سنیں گے۔ اور سب سے پہلے میں مسٹر جنید خان صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور اپنے سیشن کا آغاز کریں، جس کی ٹائمنگ جو ہے وہ 45 منٹ سے ایک گھنٹہ تک ہوگی۔ الحمد للہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ سیز ان قرآن چیپٹر 2 ورس 2، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، دیٹ دس از دا بک وچ ہیز نو ڈاؤٹس، بے شک یہ کتاب جو بلا شبہ ہر شک سے خالی ہے۔ میری اردو میں جو ہے وہ مجھے پرابلم ہوتی ہے ڈیبیٹس میں یا اپنے پوائنٹس کو کلیئر کرنے میں، تو غلطی کی جو ہے وہ گنجائش رکھیے گا۔ جی جی، جب بھی ہم قرآن کا لفظ سنتے ہیں سب سے پہلے ہمارے دماغ میں جو سوال آتا ہے وہ یہ آتا ہے کہ اس کا سورس آف ریولیشن کیا ہے۔ قرآن کا سورس آف ریولیشن، یہ لفظ قرآن آیا کہاں سے؟ ہم جاتے ہیں اس کی اتھینٹیسٹی کی طرف، تو قرآن میں اللہ تعالیٰ قرآن کو دراصل خود ہی اپنی اتھینٹیسٹی کو پروف کرنے کا موقع دیجئے۔ قرآن کیسے اپنے آپ کو پروف کرتا ہے کہ میں قرآن ہوں اور مجھے کس نے اتارا ہے؟ لیٹ دا قرآن اسپیک اٹ سیلف۔ ان قرآن چیپٹر 55 وچ از سورہ الرحمن ورس 1 and 2، الرحمن علم القرآن، دا گاڈ مرسیفل گاڈ ہو ٹاٹ دا قرآن۔ اندر پلیس ان سورہ جاشیہ، ان سورہ جاشیہ چیپٹر 45 ورس 1 and 2، ان وچ اللہ سیز تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم، ان فی السماوات والارض لا آیات المؤمنین، دس از دا بک وچ از ریویلڈ بائی اللہ المائٹی ہو از ایگزالٹڈ۔ انڈاؤٹڈلی، سر اردو میں ترجمہ ذرا، یہ آیتوں کا ہی ترجمہ کر رہا ہوں میں، مسلسل اس کی جو قرآن کے جو آیت ہے عربی میں اس کا ترجمہ انگلش میں کر رہا ہوں۔ ہاں وہی کر رہا ہوں، ہاں اس کی میں اس کو ایکسپلین کروں گا۔ میں قرآن کی آیت عربی میں پڑھ کے اس کا انگلش میں ترجمہ کر رہا ہوں، پھر اس کو بیان بھی کروں گا۔ اس کا ترجمہ کر رہا ہوں میں، آپ نے ٹوک دیا مجھے۔ ہاں نہیں، میں قرآن کا ترجمہ کر رہا ہوں اس وقت انگلش میں۔ ہاں وہ میں کر رہا ہوں، ہاں میں اس کا مفہوم بیان کروں گا، آپ بے فکر رہیے، آپ کی آسانی کے لیے میں کروں گا، کوئی مسئلہ نہیں۔ انڈاؤٹڈلی دیر آر مینی سائنس، یہاں پر بے شک قرآن کی جو سائنس ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، جو نشانیاں ہیں کہ اس کا سورس آف ریولیشن کیا ہے۔ جیسا کہ چیپٹر 55 اور 45 میں اللہ تعالیٰ نے خود کہا کہ الرحمن، میں اللہ، دا مرسیفل گاڈ
بڑا رحمان، رحمان جو خدا ہے اس نے قرآن سکھایا. دوسرا سورہ جاشیہ میں اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم ان فی السماوات والارض لآیات المؤمنین دس از دا بک وچ از ریویلڈ بائی اللہ المائٹی. پہلے بتایا سورہ 55 میں، ان کی چیپٹر 55 میں، سورہ رحمان میں، کہ قرآن کس نے سکھایا؟ اس کا بتا دیا کہ رحمان نے، رحمان نے قرآن سکھایا. دوسرا چیپٹر 45 ورس 1 ورس 2 اور 3 میں جہاں پہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ قرآن اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی اتارا گیا، دیر از نو ادر بک آن دا فیس آف دی ارتھ، یہاں پر زمین پہ اس کرۂ ارض پر ایسی کوئی کتاب ہے ہی نہیں قرآن کے علاوہ جو خود اپنی وضاحت کرے کہ میں خدا کی طرف سے ہوں. آئیدر دا بائبل، آئیدر دا تلموت اور مسوت اور گیتا، وید، جو بھی ہے، قرآن از دا اونلی بک وچ اٹ سیلف سیز آئی ایم دا قرآن ریویلڈ بائی گاڈ آل مائٹی، میں قرآن ہوں، مجھے اللہ تعالیٰ نے اتارا. اللہ تعالیٰ مزید فرماتے ہیں، بلکہ چیلنج کرتے ہیں، چیپٹر 10 پارا نمبر 10 آیت نمبر 37 میں یہ کتاب چیلنج اس طرح کریں کہ اللہ تعالیٰ پہلے بتا رہے ہیں کہ اس میں کوئی شک نہیں یا اس میں کوئی رد و بدل نہیں کیا گیا، اللہ تعالیٰ خود کہہ رہے ہیں، کیونکہ پہلے جو قرآن سے پہلے جو الہامی کتابیں آئیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اس میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ رد و بدل ہوئی، پھر اللہ تعالیٰ اپنی وضاحت قرآن کی وضاحت میں کہہ رہے ہیں کہ یہ کتاب، چیپٹر 10 ورس 37 میں، یہ کتاب ہرگز ایسی نہیں کہ اللہ کے غیر سے اسے گھڑ لیا جائے. دین سائملٹینیسلی ان دا ویری نیکسٹ ورس اللہ سیز ان سورہ بنی اسرائیل چیپٹر 17 ورس 38 اللہ سیز، وہ کہتے ہیں کہ اس میں رد و بدل کی گئی، یعنی کہ اٹ ہیز فورجری، کنکوکشن، فیبریکیشنس. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اس گم کہ ان سے پوچھئے کہ ان سے کہیے کہ اس جیسی ایک صورت لے آؤ، ایک صورت، اور اپنے جو گواہ ہیں وہ بھی لے آؤ. اینڈ پھر مزید اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یو ول نیور نیور ایور ڈو اٹ. اور یقین جانیے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کا یہ چیلنج قبول کیا، اور 16 سال کے ایک پروجیکٹ کے بعد یہ جو عربی کرسچنز تھے انہوں نے 16 سال کے پروجیکٹ کے بعد ایک عربی بائبل بنائی، ایک عربی قرآن بنائے قرآن کے مقابلے میں، ٹھیک ہے. اور اس میں کیا تھا کہ انہوں نے وہی فارمولا یوز کیا. پہلے تو انہوں نے یہ کیا کہ 16 سال لگائے ایک قرآن کو بنانے میں، قرآن کے مقابلے میں ایک قرآن بنانے کے لیے، کہ اللہ تعالیٰ کے چیلنج کو کمپیٹ کیا جائے، کنفلکٹ کیا جائے قرآن کی اس آیت کو، چیپٹر 10 اور ورس 38 کی جو اللہ تعالیٰ نے چیلنج دیا. اور یقین جانیے وہ چیلنج ابھی تک ویسے کے ویسا ہی ہے، انہوں نے قبول کیا. اینڈ دے گاڈ فیلڈ، واللہ دے گاڈ فیلڈ، واللہ دے گاڈ فیلڈ. وہ ہوا کیا کہ انہوں نے قرآن کی جو، ان کو نہیں پتا تھا شاید کہ پلیجرزم کیا ہوتی ہے. پلیجرزم کہتے ہیں اسٹیلنگ ان لٹریچر. انہوں نے کیا کیا کہ قرآن، اس جو انہوں نے عربی بائبل بنائی ہے اس میں جو ہر سورت سٹارٹ ہو رہی ہے انہوں نے بسم اللہ الرحمن الرحیم سے سٹارٹ کی، وچ از کالڈ پلیجرزم. پلیجرزم سمجھتے ہیں نا، پلیجرائز کیا. اینڈ دے پلیجرائزڈ قرآن ہر 113 بار انہوں نے پلیجرائز کیا. اور اب آپ جو ناظرین اکرام ہیں یہی ویسے فیصلہ کر لیں کہ کون فیل ہوا، قرآن کا چیلنج یا پھر وہ. دوسری طرف اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تم ہرگز ایسا نہیں کر سکو گے. اس سے یہ بات ظاہر ہو رہی ہے کہ جو انہوں نے چیلنج قبول کیا، پلیجرائز کیا، تو ناظرین اکرام کو میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا چیلنج ویسے کا ویسا ہی ہے ابھی تک، کہ وہ ہرگز نہیں کر پائیں گے. اور انہوں نے نہیں کیا، واللہ وہ فیل ہو گئے، پلیجرائز کیا، وہیں سے ان کا پکڑا گیا. اگر میں اور میرے اور آپ جیسے، اگر جو لوگ عربی نہیں جانتے
اس کتاب کو پڑھیں گے تو وہ سمجھیں گے کہ یہ ہم قرآن پڑھ رہے ہیں، پر جو لوگ عربی جانتے ہیں ان کو لگ جائے گی سمجھ کے وہ کیا پڑھ رہے ہیں۔ اب میں آؤں گا قرآن کے میریکلز کی طرف، میریکلز آف قرآن۔ قرآن کے میریکلز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے بھی ہوئے، قرآن خود بھی اپنے اندر ایک میریکل ہے۔ سب سے پہلے تو یہ بات کہوں گا، قرآن دنیا کی واحد ایسی کتاب ہے جو ڈائریکٹ سورس آف ریولیشن ہے، جو خدا کی ڈائریکٹ الفاظ ہیں، نہ کہ جیسے اکارڈنگ ٹو، ایسا نہیں ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے خود مخاطب ہے، اپنے نبیوں سے، اور جو اللہ تعالیٰ نے جیسے سٹوریز بتائی گئی ہیں، جو کہانیاں ہیں قرآن میں، وہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے، اپنے بندوں کو مخاطب کر کے اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہیں۔ اس کا مطلب یہ کہ قرآن دنیا کی واحد ڈائریکٹ سورس آف ریولیشن ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ڈائریکٹ اتاری گئی۔ کیا میں نے کہا کہ قرآن دنیا کی واحد سورس، ڈائریکٹ سورس آف ریولیشن، واحد۔ مسلمان دنیا کی واحد ایسی قوم ہے جنہوں نے they are the largest teetotalers of the world which do not imbibe alcohol، جو شراب نہیں پیتے۔ دنیا کی سب سے زیادہ تعداد ہے مسلمانوں کی جو شراب نہیں پیتے۔ This is because of the teachings of Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم، and we have the lowest rape rate، gambling rate، and we have the highest charity rate in the world because of the teachings of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and the teachings of and the direct revelation of orders of God Almighty۔ Furthermore, we Muslims are the most hygienic۔ نہیں ایکچولی وہ سوری، آئی ایم ریئلی سوری، پہلے بھی ایسا ہوا تھا۔ نہیں وہ بھی مسئلہ نہیں ہے، سر میں بہت زیادہ کوشش کر رہا ہوں اردو بولنے کی۔ نہیں ایکچولی ایک ہوتا ہے نا کہ وہ سائیکالوجی کہتی ہے کہ جس زبان میں آپ خواب دیکھتے ہیں اور جس زبان میں آپ قسم کھاتے ہیں وہ آپ کی مادری زبان کہلاتی ہے۔ تو میں یہ سائیکالوجی کہتی ہے، اکارڈنگ ٹو سائیکالوجی، نہیں مفکر کا نہیں مجھے پتا، نہیں کسی کا نہیں مجھے پتا، پر سائیکالوجی کی یہ سائنٹسٹ نے جو ریسرچ کی ہوئی ہے وہ، اس کو میں نے آرٹیکل پڑھا تھا۔ تو نہیں میں آئی ڈریم ان انگلش اینڈ آئی سویئر ان انگلش، دیٹس وائی اٹس مائی مدر ٹنگ۔ سر وہ ماں کی طرف سے آئی ہے، پر یہ جو کرو کوشش ہی کر رہا ہوں میں، آپ بے فکر رہیے، آپ کو سارے پوائنٹس کلیئر ہوں گے۔ سر ابھی آپ کو کوئی پوائنٹ ایسا ہے جو کلیئر نہ ہوا ہو؟ مثلاً انگلش، میں خواب دیکھتا ہوں انگلش میں اور قسم کھاتا ہوں انگلش میں۔ سائیکالوجی کہہ رہی ہے کہ میری، میں جس زبان میں قسم کھاتا ہوں اور جس زبان میں خواب دیکھتا ہوں وہ میری مادری زبان کہلاتی ہے۔ ٹھیک، تھینک یو ویری مچ۔ وی مسلمز، ہم مسلمان دنیا کے سب سے پاک لوگ ہیں۔ کیسے؟ ہم پانچ وقت نماز پڑھنے کے لیے ابلوشن کرتے ہیں، وضو کرتے ہیں، ٹھیک ہے، طہارت میں رہتے ہیں، نماز پڑھنے کے لیے پاک رہتے ہیں۔ اس دنیا میں کوئی ایسی قوم نہیں ہے جو مسلمانوں کی طرف انگلی اٹھا کر کہے کہ یار یہ پانچوں چیزیں، چاروں چیزیں آپ میں نہیں ہیں۔ 150,000 لوگ ہیں مسلمان اس دنیا میں جو شراب نہیں پیتے، گیمبلنگ نہیں کرتے۔ ہم ہمیشہ میجورٹی کی بات کرتے ہیں، مائنورٹی کی نہیں۔ وی ہیو اور بلیک شیپس، وی ہیو اور ڈرنکارڈس، پر ہم ہمیشہ
میجورٹی کی بات کرتے ہیں کہ مسلمان دنیا کی واحد ایسی قوم ہے جو شراب نہیں پیتی، جو گیمبلنگ نہیں کرتی، جو زنا نہیں کرتی، جو ایڈلٹری نہیں کرتی، جو پاک ہے. اور پاک کیسے ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا کہ ہم پانچ وقت نماز پڑھنے کے لیے وضو کرتے ہیں، ہم طہارت میں رہتے ہیں، صدقہ خیرات کرنے والی قوم ہے، کیونکہ ہمارے پاس جو پروگرامز اللہ کی طرف سے دیے گئے ہیں، زکوٰۃ، صدقہ اور خیرات، عشرہ، کئی مسلمان عشرہ بھی دیتے ہیں جو بہت زیادہ امیر ہیں. وی ہیو اور پروگرامز آف زکوٰۃ، صدقہ ان خیرات. ہم دنیا کی سب سے زیادہ چیریٹیبل قوم ہیں. ہم پر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا کہ بھائی آپ لوگ چیریٹی نہیں کرتے، جھوٹ بول رہے ہو کہ تم لوگ سب سے زیادہ چیریٹی کرتے ہو. اب نیکسٹ پوائنٹ ہے میرا، رائٹس آف وومن ان قرآن، وومن رائٹس ان قرآن، قرآن میں عورتوں کے حقوق. ان آج کل دنیا کے جو مختلف اقوام ہیں وہ یہ سوچتی ہیں کہ جو دین سے دور ہے، میں یہ کہوں گا جو دین سے دور ہے، جن کو ککھ نہیں پتا کہ قرآن کیا ہے اور یا بائبل کیا ہے. بائبل کی تو آج خیر بات نہیں ہو رہی، آج قرآن ہی کی بات ہوگی کہ قرآن اللہ کی کتاب ہے یا نہیں. تو میں صرف قرآن پر ہی اپنا فوکس رکھوں گا کہ میں اسی میں سے بات کروں. دنیا سمجھتی ہے، دنیا میجورٹی کی بات کر رہا ہوں، کہ اسلام میں عورتوں کو سپریس کر دیا گیا، عورتوں کو حقوق نہیں دیے گئے. تو میں ان سے یہ کہوں گا سورہ طلاق ایک بار پڑھ لیجئے، سورہ نساء اور سورہ نور ایک بار پڑھ لیجئے. الحمدللہ اس میں اللہ تعالیٰ نے عورتوں کو اتنے حقوق دیے ہیں کہ کئی جگہوں پہ ایسا لگتا ہے کہ یار ہم مرد جو ہیں شاید ہمیں سپریس کر دیا گیا، پر اللہ تعالیٰ نے دونوں کو ایکول رکھا، بیکاز وہ انصاف پسند ہے. اللہ تعالیٰ انصاف پسند ہے، کسی کو اوپر کسی کو نیچا نہیں رکھتا. کم ٹو دا پوائنٹ، قرآن میں عورتوں کے حقوق، یہ سورہ نساء چیپٹر 4 پارہ نمبر 4 آیت نمبر 3. یہ دنیا کی واحد ایسی آیت ہے جو کسی بھی آپ کو ریولیشن میں نہیں ملے گی، جو یو کلیم ٹو بی دیٹ دیز آر دا ورڈز آف گاڈ، بائبل، تلموت اور ہندوازم کی جو اسکرپچرز ہیں، یہ دنیا کی واحد ایسی کتاب ہے جو آپ کو کہیں بھی نہیں ملے گی. چیپٹر 4 ورس 3 اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اپنی مرضی کی، اپنی پسند کی شادی کرو، پسند کی عورت سے شادی کرو، 2 میں 3 میں 4 میں. اگر تم ان میں انصاف نہ کر سکو دین میری اونلی ون، اگر تم ان میں انصاف نہ کر سکو دین میری اونلی ون. دیر از نو بک آن دا فیس آف دی ارتھ، آئی سیڈ دیر از نو بک آن دا فیس آف دی ارتھ وچ ہیز دس اسٹیٹمنٹ میری اونلی ون. قرآن از یونیک ان ہز اسٹیٹمنٹ دیٹ میری اونلی ون. اب عورتوں کے حقوق کے لیے پھر اللہ تعالیٰ نے قرآن میں سورہ طلاق چیپٹر ڈیوس میننگ چیپٹر ڈیوس پورا ہی اسی سلسلے میں اتارا ہے. یہ اس کو لگتا ہے چیپٹر 65، اف یو اوپن قرآن چیپٹر 65 تو آپ کو مل جائے گا سورہ طلاق، اور آپ پہلی آیت سے پڑھنا شروع کریں گے تو آپ کو لگ جائے گا پتا کہ عورتوں کو کتنے حقوق دیے. بہت چھوٹی سی صورت ہے، آپ پڑھ لیجئے گا، بیٹھ کے پڑھ لیں، کوشچننگ آنسر سیشن میں آپ کوشچن کر لیجئے گا، کیونکہ وہ بہت لمبی صورت ہے اور اگر میں اس کو پڑھوں گا تو کافی ٹائم ویسٹ ہو جائے گا. مجھے ابھی اور بھی بہت ساری باتیں کرنی ہیں. اب میرا نیکسٹ ٹاپک ہے سورہ یہ سائنٹیفک میریکلس آف قرآن، سائنسی جو میریکلس ہیں قرآن میں ان کو میں ڈسکرائب کرنا چاہ رہا ہوں. دیر آر سو مینی تھنگس ان دا قرآن وچ ول ٹینڈس یو، جو آپ کو فورس کریں گے اسلام قبول کرنے پہ. وہ کیا ہے؟ قرآن کی یونیکنیس. اف یو ایسک اے ایتھیسٹ، اے نان بلیور، کہ لائف جو ہے یہ دنیا کیسے اپنے وجود میں آئی، دنیا اپنے وجود میں کیسے آئی، تو وہ کہے گا دنیا پہلے ایک سیکنڈ بال تھی، ایک بال کی طرح تھی، پھر ایک دھماکہ ایسا ہوا کہ دنیا بکھر گئی، سپلٹ ہو گئی، زمین، چاند، ستارے، ہر چیز اپنی اپنی جگہ پر جا کے
رہ گئے. ایسے ہی اللہ تعالیٰ پھر اس واقعے کو قرآن میں بیان کرتے ہیں. ایک illiterate بندہ عربی جن کو دنیا الیگزینڈر ان کے اوپر سے گزر گیا, روم ان کے اوپر سے گزر گیا, کسی نے ان کی طرف نہ حکمرانی کرنے کا بھی نہیں سوچا. ان نوٹیسیبل قوم, دنیا کی سب سے بدو قوم, عرب قوم. اس میں سے اللہ تعالیٰ نے ایک آدمی کو اٹھایا جو امی تھا. اس کا نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم. 1400 سال پہلے ایک آدمی کو اٹھایا جو بالکل امی تھا, اور وہ اللہ تعالیٰ اس کے منہ سے گلوا رہا ہے, جیسا کہ جان چیپٹر 10 ہے, اس کی 12 اور 13 آیت, جہاں پہ اینڈ آئی ول پٹ مائی ورڈس ان ہز ماؤتھ, جیسے اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہاں پہ بشارت دی گئی ہے کہ وہ کس طرح سے آئیں گے, کیا کہیں گے, اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو گلوریفائی کریں گے. یہ اس بات پہ میں دوبارہ نظر ثانی کروں گا آگے کہ موریلٹی اور وزڈم کے تھرو قرآن کو کیسے پروف کیا جا سکتا ہے, قرآن کی پروف اتھینٹیسٹی وزڈم کے تھرو کیسے ہوتی ہے, اس پہ میں تھوڑی آگے بات کروں گا. اور اس میں اس کی بات بھی کروں گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بشارت ہے بائبل میں وہ کس طرح ہوئی اور قرآن نے کیا کہا. بگ بینگ تھیری, یہ جو واقعہ میں نے آپ کو بیان کیا بگ بینگ تھیری کا, کہ پہلے دنیا ایک بال کی طرح تھی, دھماکہ ہوا, سورج چاند ستارے بن گئے, قرآن اس کو کس طرح بیان کر رہا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ان پڑھ آدمی کے منہ سے کیسے بیان کروا رہا, 1400 سال پہلے. اور آج کل سائنس یہ پروف کر رہی ہے, سائنس کل 50 سال جو ہے نا, 50 سال یا 100 سال سائنس میں کل ہوتا ہے, کہ کل سائنس میں کل کہا جاتا ہے اس کو 50 یا 100 سال کو. تو اللہ تعالیٰ چیپٹر 21 پارا نمبر 21, لیٹ می اوپن دس بک, پارا نمبر 21 آیت نمبر 30, نوٹ اٹ ڈاؤن. اگر آپ کو کوئی پرابلم ہو کہ میں نے غلط کوٹ کیا تو آپ مجھے کوشچننگ آنسر سیشن میں ضرور روکیے گا. چیپٹر 21, اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں, اولم یر الذین کفروا کانت ربکم, لیٹ می اوپن دس بک, اولم یر الذین کفروا ان السماوات والارض کانت رقا ففتقناهما ففتقناهما. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرما رہے ہیں بگ بینگ تھیری, ان قرآن بگ بینگ تھیری, 1400 سال پہلے ایک امی آدمی, ایک ان پڑھ آدمی بگ بینگ تھیری کو بیان کر رہے ہیں. اٹس امیزنگ. اولم یر الذین کفروا ان السماوات والارض کانت رقا ففتقناهما. اس کو الیبوریٹ کروں, ڈو ناٹ دا انبیلیور سی who say there is no God, like atheists and agnostics, Allah is talking to them. The heaven and the earth, they join together as one unit. The heaven and the earth, they join together as one unit and they split and ascend them. And they split and ascend them, heaven and the earth, like skies and earths. Big Bang Theory in the Quran. Furthermore, Allah says, وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ, and they, and he has created everything from water, and he has created everything from water, either sea creatures, مچھلیاں, پتے, درخت, شجر, انسان, حیوان, every living thing he created from water. Furthermore, Allah says in chapter 55, Surah Rahman, ke Allah Rabbul Mashriqain wal Maghribain. Aur today science kehti hai waqai yahan pe jo hum kehte hain suraj maghrib se tulu hota hai aur mashriq mein ghurub hota hai, to science kehti hai ke jo aise points hain, آج کی سائنسی کہہ رہی ہے ایسے پوائنٹس ہیں مشرق میں اور مغرب میں جہاں پہ دو دو جگہیں ہیں, جہاں سے سورج طلوع ہوتا ہے اور سورج غروب ہوتا ہے, دو دو جگہیں ہیں.
ایسٹ اینڈ ویسٹ دو دو جگہیں ہیں, مغربین اینڈ مشرقین, سائنس اس کو پروف کر رہی ہے, سائنس اس کو پروف کر رہی ہے. اور ان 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 دنوں کو, ان پوائنٹس کو کیا کہتے ہیں, ایکوینوکس, ایک مشکل سی ٹرم ہے, ایکوینوکس اکارڈنگ ٹو سائنس. اس کو سائنس نے ٹرمینالوجی یوز کیا ہے ایکوینوکس اس پوائنٹس کے لیے, اس ٹائم کے لیے, اس جگہ کے لیے, کہ نارتھ ویسٹ ہو سکتا ہے, ساؤتھ ویسٹ ہو سکتا ہے, یہاں سے ایسٹ ویسٹ ہو سکتا ہے, ایسٹ نارتھ, نارتھ ایسٹ اور ساؤتھ ایسٹ ہو سکتا ہے, جہاں سے جو سورج ہوتا ہے, سورج غروب ہوتا ہے دو پوائنٹس پہ, اور سورج طلوع ہوتا ہے دو پوائنٹس سے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ میں ان دونوں, ان دونوں جو پوائنٹس ہیں ویسٹ اور ایسٹ کے, دونوں کا رب رب المشرقین والمغربین. یہاں پہ کوئی کنٹراڈکشن نہیں ہے بلکہ ایک میراکل ہے قرآن کا. اور اسی طرح اللہ تعالیٰ دوبارہ ایک اور جگہ کہہ رہے ہیں چیپٹر 17 اور آیت نمبر 40 میں کہ آئی ایم دا گاڈ آف ایسٹ اینڈ ویسٹ, ایسٹ ای اے ایس ٹی ایس اور ویسٹ ڈبلیو ای ایس ٹی ایس ویسٹ. وٹ ڈز ہسٹورین سیز اباؤٹ قرآن, اسلام اینڈ پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم؟ دیز آر دیر, ان کے جو الفاظ ہیں جو انہوں نے اللہ اور قرآن اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اسلام کے لیے استعمال کیے, وہ بڑے اسٹونشنگ قسم کے ہیں. ایک کرسچن ہو کے, ایک لادین ہو کے, ایک انبلیور ہو کے, ایک اس شخص کی تعریف کرنا اپنے کتابوں پر, اپنے کتابوں میں اس شخص کی تعریف کرنا جو آپ کے دین سے ہی نہیں ہے, بلکہ آپ کے دین کو اپوز کر رہا ہے, آپ کا دشمن ہے. اب اس کے بارے میں جارج برنارڈ شا کیا کہہ رہے ہیں, جینین ان اسلام, جینین اسلام اپنی بک میں, جارج برنارڈ شا اپنی بک جینین اسلام میں کہہ رہے ہیں, والیوم 1 پیج نمبر 8 ان 1936 ہی روٹ, اف اینی ریلیجن ہیڈ دا چانس آف رولنگ اوور انگلینڈ, نئے یورپ, ود ان دا نیکسٹ 100 ایئرس, اٹ کوڈ بی اسلام. جارج برنارڈ شا, نام تو سنا ہی ہوگا نا, جارج برنارڈ شا سنا ہے نا نام, جارج برنارڈ شا نے اپنے الفاظ اس میں لکھے ہیں, جینین اسلام میں والیوم 1 پیج نمبر 8 ان 1936 ہی روٹ, اف اینی ریلیجن ہیڈ دا چانس رولنگ یورپ, اٹ کوڈ بی اسلام ان نیکسٹ 100 ایئرس. اندر تھیولوجسٹ اور بہت ہی پاس سینچریز کا ایک بہت ہی مفکر آدمی کرسچن, تھامس کارلائل, نام تو سنا ہوگا, تھامس کارلائل سنا آپ نے, ان ہز بک ہیروز اینڈ ہیرو ورشپ اینڈ دا ہیروک ہسٹری ان 1840, بہت ذرا پرانا مفکر ہے, وہ کہہ رہا ہے کہ دا لائز ویسٹرن سلینڈر وچ ویل زیل has heaped named this man Muhammad sallallahu alaihi wasallam are disgraceful to ourselves only. یعنی کہ جو انہوں نے, جو مفکر ہیں نا دوسرے, جو تھیولوجسٹ ہیں, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور یہ تھامس کارلائل کے الفاظ ہیں کہ وہ کرسچن تھا, بہت بڑا مفکر, اس کے الفاظ ہیں یہ کہ جو لوگ سلینڈر, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں الٹا بلٹا بولتے ہیں نا, وہ صرف انہیں کے لیے وہ ڈسگریس ہوتے ہیں, ہمارے لیے نہیں. ایک کرسچن مفکر کے یہ الفاظ ہیں تھامس کارلائل. اور تھامس کارلائل نے اپنی ہیرو, اس بک میں ہیرو اینڈ ہیرو ورشپ اینڈ دا ہیروک ہسٹری, اس بک میں پروفٹ, جو اپنا پسندیدہ پروفٹ کا نام لیا ہے, وہ ہے محمد, انسٹیڈ آف جیزس, موزس اور بدھا اور رام کرشنا, مہاتما جو بھی, انسٹیڈ آف دیم ہی یوز دا ورڈ محمد ایز ہز ہیروک پروفٹ. فردمو, اے ایس ٹریٹون ان اسلام, ہی روٹ اے بک اسلام ان 1951, ہی سیڈ, اے ایس ٹریٹون, ٹی آر آئی ڈبل ٹی او این, دا پکچر آف دا مسلم سولجرس ایڈوانسنگ ود اے سوارڈ ان ون ہینڈ اینڈ دا قرآن ان دا ادر ہینڈ از کوائٹ فالس. سوارڈ اینڈ قرآن از کوائٹ فالس. دا پکچر جو لوگ بناتے ہیں نا, قرآن کو ایک ہاتھ میں اور سوارڈ ایک ہاتھ میں, کہ بھائی اسلام تو تلوار کے زور پہ پھیلا ہے,
اسلام تو تلوار کے زور پہ پھیرا تو بھائی آپ سب مسلمان ہوتے ہیں. یو آر دا پروف دیٹ اسلام ڈز ناٹ یوز دا سورڈ. اسلام مسلمانوں نے 800 سال اسپین پر حکومت کی. اسلام مسلمانوں نے 800 سال اسپین پر حکومت کی, پر کیا وہاں پہ کرسچن بھی تھے, جوز بھی تھے, بدھسٹ بھی تھے. اگر کسی بھی قسم کی اکانومک سورڈ بھی یوز کی ہوتی نا, اکانومک کمپلشن بھی یوز کی ہوتی یا سپریشن ڈالی ہوتی ان کے اوپر, تو سب کے سب مسلمان ہو جاتے. 1971 یا جب 1947 میں پارٹیشن ہوئی ہے پاکستان اور انڈیا کی, مسلمس کو کتنا ملا؟ ایک تھا ہی. اور غیر مسلموں کو کتنا ملا؟ 3 حصے. اگر مسلمانوں نے کسی بھی طرح کی کوئی کمپلشن یوز کی ہوتی تو کیا ان کو 3 حصے لے جاتے؟ اسلام ڈز ناٹ اسپریڈ آن دا سورڈ آف وار. ہاں, سورڈ آف انٹلیکٹ اسلام پھیلا. آج دنیا کا فاسٹسٹ ریلیجن ہے تو صرف ایک سورڈ کی وجہ سے ہے, سورڈ آف انٹلیکٹ. جیسے کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرما رہے ہیں, ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم باللتی ہی احسن, چیپٹر 16 ورس 125. And do not refute them and do not dispute with them. باس مت کرو ان کے ساتھ, ان کے ساتھ مناظرے مت کرو, پر in a way which is better than that, which is nearer to disputation and with wisdom. And with wisdom. اب wisdom کی بات کرتے ہیں. اب میں اس کو رٹا کیا لگاؤں, wisdom کی بات کرتے ہیں نا. قرآن کیسے wisdom کو پروف کرتا ہے؟ جی, when جب میں کسی کرسچن سے بات کرتا ہوں, کہتے جیزس از سن آف گاڈ, ہی از گاڈ انکارنیٹ, ہی کیم ڈاؤن ٹو ارتھ اینڈ مینیفیسٹڈ ہمسیلف ان فلیش اینڈ بون. دیر آر نو 3 گاڈس بٹ 1 گاڈ, 3 in 1. 3 is equal to 1. ہولی گوس از اے فادر از اے اسپرٹ, جیزس از اے سن آف گاڈ, ٹھیک ہے, اینڈ ہولی اسپرٹ از اے فادر وہ گاڈ, ٹھیک ہے. تینوں گاڈ ہیں, بٹ دیر آر ناٹ 3 گاڈس بٹ 1 گاڈ, ٹھیک ہے. اب اس میں قرآن کیا کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ کرسچنس کا بلیف ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی جو ولادت ہوئی ہے وہ میراکلس تھی. ہم مسلمانوں کا بھی یہی عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام واز بورن میراکلسلی وداؤٹ اینی میل انٹروینشن. سوری, مجھے اردو بولنے میں ذرا پرابلم ہو رہی ہے, اس لیے میں اڑ رہا ہوں, تو پوائنٹس کلیئر نہیں ہو رہے میرے سے, تو اس لیے میں ذرا ایکچولی وہ ہو جاتا ہے میرے سے. تو ہوا ایسا کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا کرسچنس اور مسلمس دونوں ایک ہی پاتھ پہ جا رہے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت محمد, یہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی جو برتھ ہے وہ میراکلس برتھ ہے, یعنی میل انٹروینشن, وداؤٹ اینی میل انٹروینشن, کسی بھی مرد کے بغیر. جیسے کہ سورہ مریم میں اللہ تعالیٰ جب مریم علیہ السلام کو فرشتے کے ذریعے خبر دیتے ہیں, خوشخبری سناتے ہیں کہ تمہیں ایک حمل ہو گیا, یعنی کہ بچہ پیدا ہوگا, سورہ مریم چیپٹر 19 میں, تو انہوں نے کہا میرے ہاں ایسا کیسے ہو سکتا ہے, تو حضرت عیسیٰ میرے ہاں ایسا کیسے ہو سکتا ہے جبکہ مجھے کسی مرد نے چھوا نہیں. تو اللہ تعالیٰ کے حضرت عیسیٰ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آگے سے کیا کہتے ہیں کہ ریویل کرتے ہیں ان کی طرف, پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ فقدا امرن, جب وہ کسی میٹر کو کرنا چاہتا ہے, کسی کام کو کرنا چاہتا ہے, دے جس سے کن فیکن, ہی اونلی سے بی اینڈ اٹ از. تو کرسچنز کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام خدا ہیں, بیکاز ہی ہیز نو فادر, ہی از دا سن آف گاڈ, گاڈ از فادر, کیونکہ ان کا کوئی باپ نہیں. اچھا, آل رائٹ. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں دا سملیرٹی آف جیزس از جسٹ لائک ایڈم, اینڈ وی کریٹڈ ایڈم فرام ڈسٹ, ویئر از وزڈم؟ وی کلیم, وی مسلم کلیم دیٹ قرآن از دا بک آف وزڈم, ویئر از وزڈم ان دس آیا؟ Allah is pondering your thoughts, your thinking towards very simple and serious matter.
کہ وی کریٹڈ ایڈم فرام ڈسٹ آل رائٹ ہی ہیز نو مدر اینڈ نو فادر آل رائٹ جیسس ہیز اے مدر بٹ نو فادر ہو از گریٹر کمپیئر ہم کمپیئر ہم وتھ جیسس کمپیئر ایڈم ٹو جیسس ہو از گریٹر ان دا بک آف ہیبریو سر وہ نہیں نہیں اچھا سر تسلسل خراب نہیں وہ آدھی ہونا اس میں تو بہت بہت معذرت میتھیو بھائی بہت بہت معذرت وہ ایک تسلسل بناؤ تو دماغ بھی پھر اسی طرف ہوتا ہے تو اردو کی بجائے انگلش نکل جاتی ہے آئی ایم ریئلی سوری فار دیٹ یار سب کو پریشانی ہو رہی ہے سب تنگ بھی ہو رہے ہیں مجھے لگ رہا ہے پتا سب کی تاثرات سے تو آئی ایم ریئلی سوری فار دیٹ یار مسٹر چیئرمین ریئلی سوری فار دیٹ جی اچھا عبرانیوں کی کتاب چیپٹر 5 اور ورس یہ پہلی آیت دوسری اور تیسری آیت دیر واز اے پرسن ملچسڈک ہو ہیز نو مدر اس کا کوئی باپ نہیں تھا کوئی ماں نہیں تھی کوئی بگننگ نہیں کوئی اینڈ نہیں کمپیئر ہم وتھ جیزس ہو از گریٹر پانچ 1 2 3 ہبری کو عبرانی کہتے ہیں نا اردو اور وہاں پہ ایک پرسن ہے ملچسڈک نام ہے اس کا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں ہو ہیز نو مدر نو فادر نو بگننگ نو اینڈ جیزس ہیز اے بگننگ فرام دا ٹیبل ہی واز بورن آن دا ٹیبل اینڈ ہی ہیز اپیرنٹ اینڈ آن دا کراس ہی واز ڈائڈ آن دا کراس فار 3 days کمپیئر ہم وتھ جیزس سمجھ لگ رہی ہے آپ کو سمجھ لگ رہی ہے میری بات کی سمجھ نہیں آ رہی یار ایک منٹ روکنا ذرا میں ذرا آپ سے ایک بات کروں ایک منٹ روکنا اب پھر شروع ہو گئی وہاں پہ ایک پرسن وہاں پہ ایک آدمی ہے ملچسڈک نام ہے اس کا اس کا کوئی باپ نہیں تھا کوئی ماں نہیں تھی کوئی شروعات نہیں تھی کوئی ختم نہیں تھا جہاں پہ اس کی کوئی لائف اینڈ ہوتی ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دور میں پر حضرت عیسیٰ دوسری طرف ہم دیکھیں تو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا جو اینڈ ہے وہ کراس پہ ہے شروعات کہاں پہ ہے ٹیبل پہ ان کی ماں تھی ان کا باپ نہیں تھا کمپیئر ہم ہو از گریٹ قرآن ٹاکس لائک دیٹ ود وزڈم یہ ٹاپک نہیں ہے بائبل تو میں ذرا ریفر کر رہا تھا کہ قرآن کس طرح وزڈم کے ساتھ بات کرتا ہے جیسے ہی از گاڈ آل رائٹ پر ان دا بائبل اللہ سیز ان کی بائبل کہتی ہے کہ وین ہی واز 8 days اولڈ ہی گاٹ سرکمسائزڈ کیونکہ جب 8 سال کی عمر 8 دن کی عمر تھی تو ان کی ختنہ ہوئی امیجن اے بار بار تب تو کوئی ڈاکٹر نہیں تھا ہوتا نا امیجن اے بار بار ہولڈنگ دا پینس آف گاڈ کٹنگ دا فور اسکن آف ختنا کر امیجن یار ایک یہودی جب وہ پکڑے جاتے ہیں تو یہودی سولجر جو ان کے پیٹ میں مکے مار رہا ہوتا ہے ٹیل می یو نو ایوری تھنگ ٹیل می ہو آئی ایم واٹ از وزڈم یار قرآن taught you treat them with wisdom all right they say jesus is god all right quran kehte hai ki jesus the son of mary the messiah and her mother mary unki maa mary maryam alaihi salatu wassalam wo ek bahut hi
پاکیزہ خاتون تھی، قرآن کے الفاظ یعنی مفہوم بتانے لگا، وہ ایک بہت پاکیزہ خاتون تھی، اور وہ دونوں کھانا کھاتے تھے، اور وہ دونوں کھانا کھاتے تھے. پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے انظر، پونڈر، تھنک، دیکھو. پھر کہتے ہیں ثم انظر، دوبارہ دیکھو. اچھا یار ہم سب کھانا کھاتے ہیں، اچھا سب کھانا کھاتے ہیں، انہوں نے کھا لیا کیا ہو گیا، ان دونوں نے کھانا کھا لیا تو کیا ہو گیا، ہم سب کھانا کھاتے ہیں. اچھا جی ٹھیک. اینڈ دے سے جیزس از دا سن آف جیزس از گاڈ از دا سن آف گاڈ. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ آج کی سائنس ہمیں یہ بتاتی ہے، بلکہ ہم سب جانتے ہیں یار جب جو کھانا کھاتے ہیں ان کو باتھ روم ضرور جانا پڑتا ہے. امیجن دا گاڈ از رننگ فار دا باتھ روم. ویئر از دا وزڈم مین؟ قرآن ٹیچز یو ہاؤ ٹو یوز یور وزڈم. تھینک یو ویری مچ. جی کے عظیم اور قادر نام میں آپ سب کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہوں. خوش ہیں آپ سب؟ جائے یسو کی. آپ سے گزارش ہے کہ آنکھیں بند کیجیے گا، چھوٹی سی دعا کرنا چاہتا ہوں. خدا باپ، میں تیرا نہایت شکر گزار ہوں اس وقت کے لیے جو تو نے بخشا. تو نے مجھے زندگی دی ہے، صحت تندرستی دی ہے. تو نے جب مجھے ایک اہم فریضہ دیا سر انجام دینے کو، تو میں اپنے آپ کو تیرے حوالے کرتا ہوں اس بات کے لیے. خدا سالوس، میں چاہتا ہوں کہ تو میری مدد کر مجھ ناقص اور نکمے شخص کو، ناقص عقل رکھنے والے نکمے شخص کی مدد کر، تاکہ میں حقائق کو منطقی دلائل کے ساتھ اور بڑے خوبصورت انداز میں پیش کر سکوں. اور اس ساری گفتگو کا جو مقصد ہے وہ یہی ہو، اور اس کا جو نتیجہ ہے وہ یہی نکلے کہ بہت سارے لوگ جو ہیں سچائی کی طرف آئیں. خدا نے یسوع مسیح کے کبھی قادر نام میں، آمین. آپ سب کا بہت مشکور ہوں میں کہ آپ یہاں پر تشریف لائے تاکہ اس گفتگو کو سن سکیں. ہماری حوصلہ افزائی کے لیے آپ آئے، آپ کا مشکور ہوں میں. اور بہت قیمتی وقت آپ نے نکالا تاکہ آپ یہاں پر 3-4 گھنٹے بیٹھیں، اور یہ چھوٹی بات نہیں. آج کا جو دور ہے بہت بیزی ہوتا ہے ہر شخص، تو ٹائم نکالنا خصوصاً مذہبی باتوں کے لیے بہت مشکل ہے، کیونکہ مذہب میں لوگوں کی دلچسپی ختم ہوتی جا رہی ہے. لوگوں کو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے مذہب میں، بس دنیا داری میں لوگ پڑے ہوئے ہیں. تو یہ ایک اہم جو ہے بات ہے کہ آپ لوگ یہاں پر آئے ہیں. تو آپ سب لوگوں کے لیے میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں خدا کا. اسی طرح سے یہ سیل فونز آف کر دیجئے پلیز. اسی طرح سے بھائی جنید خان جو ہیں، ان کا میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ وہ اپنا قیمتی وقت نکال کر آئے، اور ان کے پیشن کو میں اپریشیٹ کرتا ہوں. میں ان کے پیشن کی داد دیتا ہوں کہ وہ اس طرح جو ہے مذہب پہ بات کرنا چاہتے ہیں، اپنے کرسچن بھائیوں کے ساتھ بیٹھ کر ان کو سننا چاہتے ہیں، ان کو سمجھنا چاہتے ہیں، یہ جاننا چاہتے ہیں کہ وہ کیا مانتے ہیں، کیوں مانتے ہیں، کیسے مانتے ہیں. اور اسی طرح سے باقی جو بھائی ہیں، مجھے نام بھول گئے ہیں آپ کے، تو سوری. تو آپ کو بھی میں بہت زیادہ جو ہے خوش آمدید کہتا ہوں یہاں پہ. اور میں آپ سے ایک بہت عام بات یہ بتانا چاہتا ہوں آپ کو کہ یہ جو گفتگو ہے اس کا مقصد ہرگز یہ نہیں کہ آپ میں سے کسی کے جذبات کو مجروح کیا جائے. اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم سچائی کو جانیں، ٹھیک ہے. قرآن شریف کا میں نے مطالعہ کیا، مجھے جو باتیں جس طرح سے سمجھ آئیں اور جو نہیں سمجھ آئیں وہ میں آپ کو سب بتاؤں گا، جو سمجھ آئیں بھی اور جو نہیں بھی سمجھ آئیں. تو جنید بھائی اس لیے ہیں چونکہ وہ اسلام کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، وہ یہاں پر اس لیے موجود ہیں کہ میری ان باتوں کا یا اعتراضات کا کوئی مدلل مفصل جواب دے سکے. تو اس لیے آپ کو جب میں کوئی بھی تنقید کرتا ہوں اسلام پہ، تو پہلے نمبر پر تو میں ہر بات کے لیے آپ کو شواہد اثبات دوں گا. دوسرے نمبر پر آپ ہرگز یہ نہ سوچئے گا کہ میں آپ کو انسلٹ کرنے کے لیے یا اس طرح کی کوئی سوچ رکھ کر یہ ساری باتیں کر رہا ہوں. آپ ہمارے بھائی ہیں اور ہم آپ کو اس کے بعد کھانا بھی کھلائیں گے پروگرام کے بعد. اچھا شکریہ. اچھا جی، قرآن شریف کے بارے میں جب ہم بات کرتے ہیں تو قرآن شریف کے دعووں پر سب سے پہلے ہم بات کریں گے. قرآن شریف کے جو دعوے ہیں، کچھ مسلمانوں کے دعوے ہیں قرآن شریف کے بارے میں، اور کچھ قرآن شریف کے اپنے دعوے ہیں اپنے بارے میں. جو بھائی نے جو دلائل پیش کیے ان کے جوابات جو ہے میں ریبٹل سیشن میں دوں گا. ابھی میں اپنا جو میرا کیس ہے اسے پریزنٹ کروں گا کہ اگر میں قرآن کو خدا کا کلام نہیں مانتا تو کیا وجوہات ہیں میرے پاس.
उसके लिए पहले नंबर पर जो भाई ने भी अपनी प्रेजेंटेशन में बात की थी, मैं उनको अभी रिबटल सेशन नहीं है, मैं जवाब नहीं दे रहा, लेकिन चूंकि मेरी प्रेजेंटेशन का यह हिस्सा है तो मैं इसे पेश करूंगा। उन्होंने कहा था कि कुरान शरीफ हर किस्म के रद्दोबदल से पाक है। जिस तरह पैगंबर इस्लाम को जबरील वही देकर जाते थे, अल्लाह ताला हज़रत जबरील को बताया करते थे, हज़रत जबरील हज़रत मोहम्मद के पास लेकर आया करते थे वो वही, और हज़रत मोहम्मद उसे रिसाइट करते थे, सहाबा जो कुरान थे वो सुनते थे और उसको वो लिखा करते थे, वही कॉपी वही जो नुस्खा है आज तक उसी तरह महफूज है। तो मुसलमान दोस्त इसलिए मानते हैं कि कुरान शरीफ जो है इन वजूहात की बिना पर जो है वो एक इल्हामी किताब है या कलाम खुदावंदी है। लेकिन अगर हम कुरान का बगौर, और किसी हद तक कुरान इनसे इत्तफाक भी करता है, कुछ आयात भाई ने भी पेश की, एक आयत मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ, सूरह हिजर 15वीं सूरत, उसकी 9 नंबर आयत, उसमें लिखा है हमने ये नसीहत उतारी है, उतार दी है, और बेशक हम इसके निगेबान हैं। अल्लाह ताला ने यह भी दावा किया कि जो कुरान में हमने नाजिल किया है मैं इसका निगेबान भी हूं, इसकी हिफाजत का जिम्मा भी मेरा है। तो चूंकि अल्लाह को तो कोई चैलेंज ही ना कर सकता, तो इसलिए फिर कुरान को कोई दूसरे लफ्जों में बदल ही नहीं सकता। तो ये मुसलमानों का आर्ग्यूमेंट है कुरान के बारे में। लेकिन अगर हम थोड़ा सा तारीख का मुताला करें, थोड़ा इस्लामिक हिस्ट्री की बात कर रहा हूं मैं जो आम तारीख या सेक्युलर तारीख हिस्ट्री होती है उसकी बात नहीं कर रहा, मैं इस्लामी तारीख की बात कर रहा हूं, उसका थोड़ा सा मुताला करें तो हमें कुछ ऐसे हकायक से हमारा आमना सामना होता है कि हमारी अकल दंग रह जाती है और ये जो दावा है इस पर अपने आप सवालिया निशानात बनना शुरू हो जाते हैं। मिसाल के तौर पर मुसलमानों का जो ये दावा है कि कुरान इल्हामी किताब है, ये गलत है। मुसलमानों के पास इलाही नुस्खा नहीं है, मुसलमानों के पास कुरान का इलाही नुस्खा नहीं है। क्यों? कुरान शरीफ की सूरह बेरूज 85 नंबर सूरत और उसकी 21 और 22 आयत में लिखा हुआ है बल्कि वो कुरान है बड़ी शान वाला। कुरान के बारे में लिखा है कि बल्कि वो कुरान है बड़ी शान वाला, लोहे महफूज में लिखा हुआ है। लोहे महफूज में यानी कि आसमान पे लिखा हुआ है, आसमान पे अल्लाह के पास लिखा पड़ा है, ये इंटरप्रेट करते हैं ना आप इसे, लोहे महफूज पर अल्लाह के पास है। अच्छा, इसका मतलब ये कि जेन्युइन कुरान अल्लाह के पास है। मुसलमान मानते हैं कि वो ही अल्लाह ताला ने नाजिल किया था, चनाचे मुसलमानों के पास भी वही है। लेकिन मसला ये है कि अल्लाह ताला ने तो अगर से वो नाजिल किया था, लेकिन हदीसों में ये लिखा हुआ है कि हजरत मोहम्मद आयात भूल जाया करते थे कुरान शरीफ की। सही बुखारी हदीस नंबर 2655, 5038, सही मुस्लिम 1837 क्या लिखा हुआ है, हमसे मोहम्मद, मैं आपको पूरी चेन सुनाऊंगा, ये असनाद के साथ मैं हदीसें आपके सामने पेश कर रहा हूं, ये हवाला 2655 हवाले बाद में ले लीजिएगा, इसकी पूरी पूरी कॉपी करवा के दे दूंगा आपको, लेकिन फिर भी जो लिख सकते हैं लिखें, अगर मेरा जहन बदल गया तो फिर। अच्छा, लिखा है हमसे मोहम्मद बिन उबैद बिन मैमून ने बयान किया, कहा हमको ईसा बिन यूनस ने खबर दी, उन्हें हशाम ने, उन्हें उनके बाप ने, और उनसे आयशा ने बयान किया कि नबी करीम ने एक शख्स को मस्जिद में कुरान पढ़ते सुना, नबी करीम ने एक शख्स को मस्जिद में कुरान पढ़ते सुना तो फरमाया इन पर अल्लाह ताला रहम फरमाए, मुझे इन्होंने इस वक्त फलां फलां आयतें याद दिला दी हैं जिन्हें मैं फलां फलां सूरतों में से भूल गया था। आगे सुनिए, खैर जो मैंने हवाला जात दिए टाइम को बचाते हुए उनको आप हदीसों को पढ़ लीजिएगा बाद में जाके, उनमें भी बारहा ये लिखा है कि हजरत मोहम्मद आयतें भूल जाया करते थे कुरान की, और अगर कोई उनके सामने कोई आयत पढ़ रहा हो तो उनको याद आ जाती थी, इसका मतलब जो याद नहीं आई वो तो फिर पक्की हो गई ना साफ। और ये मैं हदीस साथ लेकर आया हूँ, हदीस में ये भी लिखा हुआ है हजरत मोहम्मद ये भी कहते हैं एक दफा नमाज कर रहे थे तो नमाज में कुछ भूल गए, तो उन्होंने सबसे कहा कि देखो भाई मैं भी आपकी तरह इंसान हूं, अगर मैं भूलता हूं तो मुझे याद करवा दिया करो, मैं भी भूल जाता हूं, कोई मसला नहीं है इसमें, उन्होंने खुद ये बात कहा। तो हजरत मोहम्मद पर जो कुरान नाजल हुआ उसमें से बहुत पता नहीं अब कितना भूलें, ये तो खुदा ही जाने, वल्ला आलम। इसका मतलब ये कि लोहे महफूज वाला नुस्खा आपके पास नहीं है। अच्छा, कुछ लोग इसके बारे में ये दलील देते हैं कि नहीं नहीं जो आयतें भूल जाते थे हजरत मोहम्मद उसके बदले नई आयत अल्लाह ताला दे देते थे या उसके जैसी कोई आयत दे देते थे। लेकिन अगर और इसकी ये जो दलील है
یہ جو دلیل ہے اس کے اس کا یہ قرآن سے پیش کی جاتی ہے, سورہ بقرہ دوسری سورت 106 نمبر آیت لکھا ہے, ہم جو کسی آیت کو منسوخ کرتے ہیں یا بلا دیتے ہیں تو اس سے بہتر یا اس کے برابر لاتے ہیں, کیا تم نہیں جانتے کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ اگر اللہ نے ایک اگر پیغمبر اسلام ایک آیت بھول گئے, یہاں پر پتہ کیا لکھا ہے کہ اس سے بہتر یا اس کے برابر, اس کا مطلب وہ ولی نہیں آتی. جو آیت نازل ہوئی ایک حضرت محمد بھول گئے, ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ نے کہا کوئی بات نہیں اس سے بہتر آپ کو میں آیت دے دوں گا یا اس کے برابر کی دے دوں گا, وہ کیوں نہیں دی؟ سورہ بقرہ دوسری سورت 106 نمبر آیت, وہ ولی آیت دینی چاہیے تھی. اگر وہ ولی آیت نہیں دی اس کے برابر کوئی اور آیت دے دی تو اس کا مطلب یہ ہے وہ ولی آیت تو قرآن کا حصہ نہ آنا ہوئی پھر, تو اس کا مطلب وہ لوہے محفوظ والا الہی نسخہ ان کے پاس نہیں ہے. بہت ساری باتیں ہیں, بہت سارے آرگیومنٹس دیے جا سکتے ہیں, لیکن چونکہ میرے پاس مواد کافی ہے میں کوشش کروں گا اس مخصوص وقت میں اس کو سارے مواد کو آپ تک پہنچاؤں, تو اس لیے میں صرف ایک دو جو ہے آپ کے سامنے شواہد پیش کروں گا کسی بھی دلیل کے لیے. اچھا, دوسرا جو ہے دوسرے نمبر پر بات یہ ہے کہ چلیں ٹھیک ہے الہی نسخہ نہیں تھا, ابھی تک جو ہمیں سمجھ آئی ہے پڑھ کے مطالعہ کر کے کہ الہی نسخہ نہیں ہے ان کے پاس, تو محمدی نسخہ تو ہونا چاہیے نا, جو حضرت محمد پر نازل ہوا تھا وہ تو ہونا چاہیے ان کے پاس, ٹھیک ہے, لیکن وہ بھی نہیں تھا. اس کی وجہ سنیے, پہلے نمبر پر یہ جو بات بھائی نے بات کی تھی کہ اس کا جو ترتیب ہے اور یہ سارا کچھ یہ بالکل سیم ہے, اس میں کوئی رد و بدل نہیں ہے, ہو بہو ہے, تو یہ کمزور بات تھی. اچھا, دوسرے نمبر پر قرآن کا جو کرونالوجیکل سیکونس تھا, جس سیکونس میں وہ نازل ہوا تھا, جس ترتیب سے وہ نازل ہوا تھا, ترتیب نزول تھا, اس ترتیب سے سورتوں کی نمبر آیتیں جو ہیں وہ سلسلہ اس طرح نہیں ہے قرآن میں. مثال کے طور پر سورہ علق ہے جس میں لکھا ہوا ہے اقرا بسم ربی کا الذی خلق, ٹھیک ہے, عربی میں یہ سورہ علق کی پہلی آیت ہے جس کا مطلب ہے کہ پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے سب کو پیدا کیا. یہ سورت جو ہے یہ 96 نمبر پر قرآن میں آتی ہے, اور پہلے نمبر پر کون سی سورت ہے؟ سورہ فاتحہ, ٹھیک ہے. اب یہ جو پڑھو والی, اچھا اس کا یہ جو میں آپ کو آیت سنائی ہے نا, میں نے اس کا شان نزول بتاتا ہوں آپ کو. غار حرا میں پیغمبر اسلام بیٹھے تھے تو جبریل فرشتے نے آ کر ان کے پاس ان کو جھنجھوڑا اور کہا اقرا, اور انہوں نے تب کہا تھا کہ میں امی ہوں, ان پڑھ ہوں, میں نہیں پڑھ لکھ سکتا. پھر دوسری دفعہ انہوں نے ان کو کہا کہ پڑھو, پھر انہوں نے کہا کہ میں امی ہوں, میں نہیں پڑھ لکھ سکتا. پھر اس کے بعد انہوں نے لکھا کہ مجھے اتنا جھنجھوڑا کہ مجھے پسینہ آ گیا, حضرت محمد کہتے ہیں. تو یہ میں سات کتابیں لائے ہوں, میں آپ کو ایک ایک بات کی ایویڈنس دوں گا. یہ جو باتیں میں کر رہا ہوں ان کتابوں میں نہ ملی اسلامک لٹریچر ہے, میں ہر ایک دلیل کے لیے جو غلط ثابت ہوگی 1000 روپیہ انعام دوں گا. اور یہ جو ساری پڑھو, اور حضرت محمد نے کہا میں نہیں پڑھ سکتا, ٹھیک ہے, یہ ولی آیت تب نازل ہوئی تھی, اسے پہلے نمبر پر ہونا چاہیے تھا, یہ 96 نمبر پر ہے, اس کا مطلب ان کے پاس وہ والا نسخہ نہیں ہے. اس طرح تبدیلی ہوئی ہے, اس میں تبدیلی ہوئی ہے. اچھا, پھر اس کے بعد آخری صورت کون سی ہے قرآن کی, اس کے بارے میں کسی کو نہیں پتا. یہ الاتقان میں لے کر آیا ہوں, ساتھ علامہ جلال الدین سیوتی صاحب کی ہے, اس میں وہ بتاتے ہیں کہ سب میں اختلاف ہے, کسی کو نہیں پتا کہ کون سی صورت پہلے نازل ہوئی تھی. صفحہ نمبر جو ہے اس کا 90, اس پہ ساری باتیں لکھی ہیں. اچھا, تیسری بات, احادیث میں ہے کہ حضرت محمد نے چار, جب حضرت محمد سے مطلب کہ بات ہوئی نا اس موضوع پر کہ قرآن کس کو صحیح آتا ہے, یا حضرت محمد جب لکھواتے تھے تو وہ لکھا کرتے تھے, تو حضرت محمد سے پوچھا گیا کہ آپ کے مطابق حفاظ جو ہیں قرآن کے جنہوں نے حفظ کیا ہوا ہے وہ کون ہے صحیح, یا جن کے پاس صحیح انفارمیشن قرآن کی ملے گی, تو حضرت محمد نے چار لوگوں کے نام بتائے. اب سنیے گا غور سے, بات سننے والی ہے. حضرت محمد نے عبداللہ بن مسعود کا نام بتایا, سالم کا نام بتایا, ماز کا نام بتایا, اور ابی بن کعب کا نام بتایا. یہ باتیں سمجھ تو نہیں آ رہی ہیں آپ کو؟ اچھا, ان میں سے جو سالم ابی حذیفہ تھے یہ یمامہ کی جنگ میں شہید ہو گئے. حضرت محمد کے رحلت فرما جانے کے فوراً بعد یہ جنگ لگی تھی, یمامہ کی جنگ. حضرت محمد نے چار اصحاب کے نام بتائے, یعنی کہ ان صحابیوں کے پاس قرآن, اگر آپ نے قرآن سیکھنا ہے یا قرآن حاصل کرنا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ ان اصحاب کے پاس جائیں, آپ ان صحابیوں کے پاس جائیں, جن میں سے ایک تو یمامہ کی جنگ میں شہید ہو گئے, اور اس دور میں قرآن کمپائل ہی نہیں تھا ہوا, اس کا مطلب ان کے ساتھ جو ان کے سینے میں تھا قرآن وہ چلا گیا ان کے ساتھ ہی,
اچھا پھر اس کے بعد معاذ بن جبل کا انتقال عمر کے عہد خلافت میں ہوا, حضرت عمر کے, ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد ابی بن کعب اور ابن مسعود نے جو ہے اس حضرت عثمان کا جو خلافت تھا, زمانہ تھا خلافت کا, اس دور میں انہوں نے بھی وفات پائی, وہ بھی فوت ہو گئے اس دور میں. اچھا یمامہ کی جنگ کے بعد جب پہلی دفعہ قرآن کو اکٹھا کیا گیا تو وہاں پر سنیریو یہ تھا کہ جو یہ سب لوگ تھے حضرت ابو بکر اور حضرت عمر, یہ اس جو ہے وہ جنگ میں پڑ گئے تھے کہ دیکھیں اتنے سارے لوگ مرتے جا رہے ہیں جنگوں میں, تو اس طرح تو قرآن جن کے سینوں میں ہے وہ تو اگر سارے شہید ہو جائیں گے تو پھر کیا بچے گا ہمارے پاس. تو انہوں نے پھر فوراً کہا کہ اس کو اکٹھا کروایا جائے فوراً. پھر اس کے بعد حضرت ابو بکر نے زید بن ثابت کو بلایا اور اس سے کہا کہ آپ قرآن کو بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں, آپ کو قرآن بہت اچھے طریقے سے آتا ہے, تو آپ قرآن کو اکٹھا کرو اور پھر جو بھی ہڈیوں پر لکھی ہوئی تھیں آیتیں اور پھر چمڑے پر لکھی ہوئی تھیں آیتیں ان سب کو اکٹھا کیا انہوں نے, اور کون سی کہاں سے ملی یہ بھی حدیثوں میں لکھا ہوا ہے کون سی آیت کہاں سے ملی. اچھا اب انہوں نے زید بن ثابت نے یہ قرآن اکٹھا کیا, حضرت ابو بکر کو دے دیا. حضرت ابو بکر جب تک فوت نہیں ہوئے تب تک جو ہے ان کے پاس ہی رہا, ان کی رحلت فرما جانے کے بعد حضرت عمر لے آئے, اور حضرت عمر کے مرنے کے بعد جو ہے حفصہ بنت عمر جو ہے وہ اپنے پاس لے آئی تھیں. پھر کیا ہوا کہ حضرت عثمان نے جو ہے یہ کہا, انہیں جو ام المومنین تھیں حفصہ بنت عمر, انہیں کہا کہ آپ ہمیں جو آپ کے پاس کاپی ہے نا یہ ہمیں آپ دیں قرآن کی کاپی, اور اس کاپی کی ہم اور کاپیز کروائیں گے. اچھا پہلے نمبر پر اس میں بات یہ ہے کہ جو چار اصحاب جن کے بارے میں حضرت محمد نے خود کہا تھا کہ قرآن اگر حاصل کرنا ہے تو ان سے کرو, ان سے قرآن حاصل نہیں کیا گیا جو حضرت ابو بکر کے پاس تھا, وہ کسے کیا گیا؟ زید بن ثابت سے, جن کا ان چاروں میں نام ہی نہیں ہے, ان چاروں میں نام ہی نہیں ہے جن سے حضرت محمد نے کہا تھا کہ ان سے قرآن حاصل کرو, ان چاروں میں نام ہی نہیں ہے, ان سے حاصل کیا گیا. اور پھر اس کے بعد جو ہے ان سے حاصل کیا گیا اور اس کو اکٹھا کیا گیا کسی طرح سے, اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ رحلت فرما گیا, حضرت عمر کے پاس آ گیا, وہ بھی رحلت فرما گیا, تو ان کی جو بیٹی تھی اور ام المومنین تھیں بنت عمر حفصہ جو تھیں ان کے پاس تھا, حضرت عثمان نے انہیں کہا کہ آپ قرآن مجھے دیں یہ والا جو آپ کے پاس ہے, تو اس کو میں اس کی کاپیاں کرواؤں گا. اچھا کاپیز کروا کے انہوں نے بانٹ دی. جب پھر انہوں نے یہ بھی ساتھ کہا کہ ان کاپیز کے علاوہ آپ کو قرآن کا کوئی بھی صحیفہ یا کوئی بھی مصحف جو مل جائے آپ کو تو اسے آپ جلا دو, یہ حضرت عثمان نے کہا اسے آپ جلا دو. انہوں نے کہا یہ اتھینٹک کاپی ہے. بات یہ ہے کہ حضرت عثمان نبی نہیں ہے, ٹھیک ہے, وہ نبی نہیں ہے, ان کے پاس کوئی حق نہیں تھا فیصلہ کرنے کا کہ کون سا قرآن رکھنا ہے اور کون سا نہیں, کون سی باتیں جو مختلف اصحاب کے قرآنوں میں سے جو مصحف ہیں ان میں سے رکھنی ہے کون سی نہیں رکھنی, ان کو کس نے اختیار دیا تھا. تو اس لیے نہ تو ان کے پاس الہی نسخہ ہے نہ ان کے پاس محمدی نسخہ ہے, ان کے پاس آسمانی, ان کے پاس عثمانی نسخہ ہے جو حضرت عثمان نے جس کو کلیکٹ کیا, جس کو انہوں نے جمع کیا اور اس کی کاپی بنا کے پوری دنیا میں بانٹ دی. اچھا پھر آپ کو اور ایک بات بتاتا ہوں, قرآن کی جو صورتوں کی تعداد ہے نا صرف انہی باتوں کی وجہ سے ان میں بھی آپس میں کنفیوزڈ ہیں کہ کتنی صورتیں ہیں. اب لکھا ہوا ہے اس میں الاتقان میں اس کے صفحہ نمبر 172 پر لکھا ہے کہ ابن مسعود کے مصحف میں 112 صورتیں ہیں, یہ جو موجودہ قرآن ہے نا آپ کا اس میں 114 صورتیں ہیں, ٹوٹل صورتیں 114 ہیں, لیکن یہاں پر ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ ابن مسعود کے مصحف میں 112 صورتیں ہیں اور ابی بن کعب کے مصحف میں 116 صورتیں ہیں, دو زیادہ ہو گئیں ادھر دو کم ہو گئیں, اور یہ وہ دو لوگ ہیں جن سے کہا تھا حضرت محمد نے کہ ان سے قرآن جمع کرو, اور قرآن کے جمع ہونے سے پہلے حضرت عثمان کے دور میں یہ جو ہے فوت ہو چکے تھے, اور یا پھر جو اگر حیات بھی تھے تو ان کی مدد نہیں لی گئی اس بات کے لیے. زید بن ثابت کی کاپی کو استعمال کیا جس کے بارے میں حضرت محمد کے جب یہ چار نام بتائے تو ان میں کوئی بات نہیں حضرت محمد نے کی. اچھا لکھا ہے کیونکہ انہوں نے اپنے مصحف کے آخر میں الحفظ اور الخلاء دو صورتیں بڑھا دی ہیں. اب آپ کو پتہ نہیں پتہ ہے کہ نہیں, لیکن قرآن کی یہ ایک دو صورتیں ہیں جن کو قرآن کے ساتھ نہیں لگایا جاتا, پتہ ہے آپ کو؟ ہاں ایک صورت ہے سورت الحفظ, دوسری ہے سورہ الخلاء 115 اور 116 نمبر صورت, یہ آپ ابھی سرچ کریں وہ آیتیں بھی آ جائیں گی
اگر آپ نے پڑھ کے سننی ہے یا پڑھنا چاہتے ہیں میں عربی میں آپ کو پڑھ دیتا ہوں یا آپ خود ہی پڑھ لیجئے گا, تھوڑی بہت آتا. چلیں ریبٹلز میں آ کے پڑھوں گا میں, مجھے لیپ ٹاپ آن کرنا پڑے گا کیونکہ آرگیومنٹ دوبارہ سن لیں میرا. الاتقان صفحہ نمبر 172 پر لکھا ہے کہ ابن مسعود کے مصحف میں جو ان کے پاس جو ان کی کلیکشن تھی قرآن کی سورتوں کی یا جو ان کے پاس قرآن تھا اس میں 112 سورتیں ہیں, ٹھیک ہے, آپ کے موجودہ قرآن میں 114 ہیں, اور ابی بن کعب کے مصحف میں 116 سورتیں ہیں. آگے ہی بتایا جاتا ہے کہ ان کے مصحف میں 116 سورتیں کیوں ہیں, کیونکہ انہوں نے الحفظ اور الخلا دو سورتوں کا اضافہ کیا. اچھا پھر اس کے بعد جو شیعہ حضرات ہیں ان کا جو قرآن کا ایڈیشن ہے ان کے کئی ایسے ایڈیشنز ہیں جن میں آپ کو اور بھی سورتیں ملیں گی, جیسے کہ سورہ نورین اور سورہ ولایہ, یہ دو سورتیں ہیں, اور سنی سکالرز کا ان دونوں سورتوں کے بارے میں کہنا ہے کہ یہ اتھینٹک ہیں لیکن پھر بھی قرآن میں نہیں ہیں. اب تک تو ہم نے پتہ کیا دیکھا کہ الہی نسخہ ان کے پاس نہیں ہے, محمدی نسخہ نہیں ہے, ان کے پاس عثمانی نسخہ ہے, لیکن عثمانی نسخے میں بھی دیکھیں کہ کتنا زیادہ تضاد ہے اور پتہ نہیں کیا کیا ہے. ابھی جو عربک میں اکثر مسلمان دوست آپ, ہاں جی, سورہ ولایہ, سورہ نورین اور سورہ ولایہ. اچھا مسلمان دوست دعویٰ کرتے ہیں کہ دیکھیں اکثر ورژنس پہ, جب شیخ احمد اداد نے بھی بات کی نا اپنے مناظروں میں, مزائل کہنے لگا تھا میں, تو وہ کیا کرتے تھے کہ وہ کہتے تھے کہ یہ کنگ جیمز ورژن ہے, یہ ریوائز سٹینڈرڈ ورژن ہے, کون سا ورژن ٹھیک ہے, اس میں یہ لکھا ہوا ہے, اس میں بگوٹن لکھا ہے, اس میں اونلی لکھا ہوا ہے, ایسے بات کرتے تھے وہ. ورژن تو ایک ٹرانسلیشن ہوتا ہے, ٹھیک ہے, ورژن ایک ٹرانسلیشن ہوتا ہے, کسی زبان سے ڈائریکٹ جب کسی دوسری زبان میں ترجمہ کیا جاتا ہے اسے الیبوریٹ اس طرح سے ترجمہ کیا جاتا ہے کہ اسے الیبوریٹ کیا جاتا ہے, اس میں وہ لٹرل ٹرانسلیشن از سم تھنگ ایلس. جب ہم ورژن کی بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ اس ٹیکسٹ کو الیبوریٹ یہاں پہ کیا گیا. قرآن کے جو الفاظ ہیں, قرآن کے جو قرآن موجودہ قرآن ہے, موروکو میں جو قرآن پڑھا جاتا ہے اس کے الفاظ عربی کے آپ کے جو یہاں پہ پڑھا جاتا ہے ایشیا میں قرآن, اس سے فرق ہے. امام ورش کی قرأت ہے, امام حفص کی قرأت ہے, سات کی رات ہیں, ساتوں کی ساتوں میں سے بہت ابھی تین چار موجود ہیں جو دنیا کے مختلف حصوں میں پڑھی جاتی ہیں, ان تین چار میں جو ہے اختلافات ہیں عربی کے الفاظ میں اور مطلب ہی صورتوں کے بدل, آیتوں کے مطلب بدل جاتے ہیں. اچھا تو ان ساری باتوں سے ہمیں یہ سمجھ آئی کہ موجودہ قرآن جو ہے یہ عثمانی نسخہ ہے, یہ نہ تو محمدی نسخہ ہے. محمدی نسخہ ہوتا ہے تو پھر بھی چلیں تھوڑی بہت تھوڑی سی بات اچھی ہونی تھی, لیکن یہ محمدی نسخہ بھی نہیں. اچھا ٹائم کتنا ہے میرے پاس جی؟ دوسرا دعویٰ قرآن کا, پہلا دعویٰ تھا کہ یہ قرآن جو ہے اسی طرح رد و بدل سے پاک ہے اور جس طرح نازل ہوا تھا آج تک اسی طرح محفوظ ہے, اس کو ہم نے دیکھا. دوسرا دعویٰ قرآن کے منجانب اللہ یعنی کہ اللہ کی جانب سے ہونے کا ثبوت یہ ہے کہ خالص عربی زبان میں نازل ہوا ہے, یہ میرے منہ کے الفاظ نہیں قرآن شریف میں لکھا ہے, سورہ یوسف 12 نمبر سورت اس کی 2 نمبر ہے. ہم نے اس قرآن کو عربی زبان میں تمہارے سمجھنے کے لیے نازل کیا, سورہ یوسف 12 سورت 2 نمبر ہے. پھر آگے سورہ شعرا 26 سورت 192 سے 195 نمبر آیت میں لکھا ہے, اور یہ قرآن خدا پروردگار عالم کا. اچھا اور پھر سورہ شعرا 26 سورت اس کی 192 سے 195 نمبر آیت میں لکھا ہے, اور یہ قرآن خدا پروردگار عالم کا اتارا ہوا ہے, اس کو امانت دار فرشتہ لے کر اترا ہے, یعنی اس نے تمہارے دل پر القا کیا ہے تاکہ لوگوں کو نصیحت کرتے رہو, اور القا بھی فصیح عربی زبان میں ہے, ٹھیک ہے جی. اچھا پھر سورہ نحل 16 سورت 101 سے 103 نمبر آیت میں لکھا ہے, اور جب ہم کوئی آیت کسی آیت کی جگہ بدل دیتے ہیں اور خدا جو کچھ نازل فرماتا ہے اسے خوب جانتا ہے, تو کافر کہتے ہیں کہ تم یوں ہی اپنی طرف سے بنا لاتے ہو, حقیقت یہ ہے کہ ان میں اکثر نادان ہیں, کہہ دو کہ اس کو رول کچھ تمہارے پروردگار کی طرف سے سچائی کے ساتھ لے کر نازل ہوئے ہیں تاکہ قرآن مومنوں کو ثابت قدم رکھے, اور حکم ماننے والوں کے لیے تو یہ ہدایت اور بشارت ہے, اور ہمیں معلوم ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ اس پیغمبر کو ایک شخص سکھا جاتا ہے, اس پیغمبر کو قرآن ایک شخص سکھا جاتا ہے, اگر جس کی طرف اس کی زبان تو عجمی ہے اور یہ صاف عربی زبان میں ہے قرآن. اچھا اللہ تعالیٰ کی, اب اس کا میں بتاتا ہوں, اصل میں
جو نقاد تھے نا جو تنقید کرنے والے تھے حضرت محمد پہ, وہ یہ کہتے تھے کہ بھائی وہ فلاں بندے کے پاس آپ بیٹھتے ہو نا, میں فلاں بندہ پتہ کیوں لفظ اس کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ نہیں پتا کہ بندہ کون تھا جس کی طرف نسبت کی جا رہی ہے, آیت اس کے بارے میں نازل ہو گئی ہے, نام کیا تھا اختلاف ہے. حضرت محمد اس کے ساتھ بیٹھا کرتے تھے تو جو نقاد تھے وہ حضرت محمد کو کہتے تھے کہ بھائی جس بن تم تو اس سے سیکھتے ہو, تو اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی, یہ آیات نازل کی کہ اگر یہ اس کی طرف سے ہوتا تو یہ تو عجمی زبان میں ہوتا ہے, یعنی کہ غیر عربی زبان میں ہوتا ہے, تو لیکن چونکہ یہ میری طرف سے ہے اس لیے یہ عربی زبان میں ہے. تو قرآن کے منجانب اللہ ہونے کا ثبوت یہ کہ خالص عربی میں لکھا گیا. پہلے نمبر پر تو ہمیں یہی بات نہیں سمجھ میں آتی کہ دیکھیں جی اللہ تعالیٰ اتنا جو بڑھا چڑھا کر یہاں پہ ایگزیجریٹ کر رہے ہیں, اس بات کو دعویٰ کر رہے ہیں, اس سے تو ہمیں یہ نہیں لگتا کہ اپنا اللہ تعالیٰ کو صرف عربی زبان ہی آتی ہے نا, اور کوئی زبانیں نہیں آتی, کہ اللہ تعالیٰ بار بار کہہ رہے ہیں کہ عجمی وہ تو عجمی ہے لیکن یہ عربی میں نازل ہوا ہے. دوسری بات یہ کہ قرآن اس دعوے کے باوجود بھی قرآن شریف میں 275 الفاظ جو ہیں وہ عجمی ہیں, دوسری زبانوں سے لیے گئے ہیں, جن میں سے 120 کا تذکرہ الاتقان میں کیا گیا, 275 الفاظ عجمی. عجمی مطلب کہ غیر عربی. یہ دیکھیں یہ لسٹ لگائی ہے انہوں نے الفاظ کی, اور یہاں پر وہ بتاتے ہیں کہ یہ فلاں زبان سے لفظ آیا ہے, یہ فلاں زبان سے, اور ان سب کا تذکرہ قرآن میں ہے. مثال کے طور پر جبریل جو لفظ ہے, جبریل یہ عبرانی زبان کا لفظ ہے, اس کا عربی میں آلٹرنیٹو ہے ان کے پاس, انصلہ یا عبداللہ, یعنی کہ اللہ کا بندہ جبریل کا ہے مطلب ہے, یہ انصلہ نہیں قرآن نے استعمال کیا, یا عبداللہ نہیں جبریل کے لیے استعمال کیا, جبریل ہی استعمال کیا. انجیل یونانی لفظ سے یہ خوشخبری, اس کے لیے عربی میں جو لفظ استعمال ہوتا ہے وہ ہے بشارت, قرآن نے انجیل کا لفظ استعمال کیا. عربی متبادل جو ہے وہ شیطان ہے, لیکن قرآن نے ابلیس ہی استعمال کیا. اسی طرح اسفار سوریانی زبان کا لفظ ہے, جہنم فارسی زبان کا لفظ ہے, حوب حبش کی زبان کا لفظ ہے, الرقیم رومی زبان کا لفظ ہے, اور وہ باقی لسٹ آپ وہ پڑھیں, آپ کو پوری کی پوری لسٹ جو ہے وہ دستیاب ہے. اور یہ ویسے میں نے سیل کے لیے لگائی, میں ثبوت کے طور پہ ان کو ساتھ لے کر آیا تھا. تو یہ ہے کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے پہلے نمبر پر دعویٰ کیا کہ یہ قرآن اس لیے الہامی ہے کیونکہ یہ خالص عربی میں نازل ہوا ہے, جس سے فوراً تو ہمیں یہ تاثر ملتا ہے کہ اللہ کو عربی کے علاوہ کوئی زبان ہی نہیں آتی. دوسرے نمبر پر اب یہ ساری جو الفاظ 275 الفاظ ہم نے پڑھے ہیں قرآن کے, جن میں سے کچھ ہم نے پڑھے ہیں اور ان کے اپنے اسکالرز دعویٰ کرتے ہیں کہ 275 الفاظ ہیں, ان میں سے پورے قرآن میں 275 الفاظ آنے کا مطلب پتہ کیا ہے کہ ابھی اللہ تعالیٰ دوسری زبانیں بھی سیکھ رہے تھے, وہ تھوڑے تھوڑے لفظ آتے تھے تو وہ لکھ دی ہیں. تو خیر بات یہ ہے, موقف کی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو جو ہے وہ قرآن اپنے دعوے پر ہی نہیں پورا کرتا. تیسرا دعویٰ قرآن کا, ابھی قرآن کے صرف کلیمز پر بات کر رہے ہیں ہم, اگر قرآن منجانب اللہ نہ ہوتا تو اس میں بہت سا اختلاف پاتے. یہ ہے جی سورہ نساء چوتھی سورت, اس کی 82 نمبر آیت, لکھا ہے بھلا یہ قرآن میں غور کیوں نہیں, سوا کسی اور کا کلام ہوتا تو اس میں بہت سا اختلاف پاتے. پہلے نمبر پر تو یہ آیت جو ہے اس پہ وہ عجیب سا پڑھ کے لگتا ہے, کیوں؟ اس لیے کیونکہ لکھا ہے کہ بہت سا اختلاف پاتے. ہونا تو اس طرح سے یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ چونکہ یہ میری کتاب ہے اس میں آپ کو بالکل اختلاف نہیں ملے گا. بہت سا اختلاف پاتے کا مطلب پتہ ہے کیا, ادھر لکھا ہوا ہے کثیرن, یعنی کہ کثرت سے آپ اختلاف پاتے, یعنی کہ آپ تھوڑے بہت اختلاف مل جائیں گے آپ کو, لیکن زیادہ نہیں ملیں گے. بہت امپریشن یہی ملتا ہے, مانتے کہ اس سے مراد یہی ہے کہ آپ کی سمجھ کے لیے آپ کو کچھ حوالہ جات پڑھ کے سناتا ہوں. ویسے کثیرن اختلافات ہی ہیں قرآن میں, کوئی 400 کے قریب کنٹراڈکشنز ہیں قرآن کے اندر. سورہ نساء چوتھی سورت اور اس کی 82 نمبر ہے جی, بھلا یہ قرآن میں غور کیوں نہیں, اگر یہ خدا کے کلام ہوتا
تو اس میں بہت سا اختلاف پاتے. اچھا پہلے نمبر پر خانہ کعبہ کس نے تعمیر کیا؟ خانہ کعبہ کس نے تعمیر کیا؟ سورہ بقرہ. دوسری صورت آپ کو آیتیں نہیں سناؤں گا, ٹائم کم ہے, باتیں بہت زیادہ کرنی ہیں, یہ آپ چیک کریں, لیکن جیسے مرضی چیک کریں. سورہ بقرہ دوسری صورت 125 اور 126 نمبر آیت میں لکھا ہوا ہے کہ ابراہیم اور اسماعیل نے ادھر جا کے تو کعبہ تعمیر کیا تھا. 125 اور 126 سورہ بقرہ کی, حضرت ابراہیم نے اور حضرت اسماعیل نے وہاں پر جا کر کعبہ تعمیر کیا, وہاں اینٹیں شینٹیں لگاتے رہے, اور لکھا ہوا ہے ایسے, میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں. لکھا, اور جب ہم نے خانہ کعبہ کو لوگوں کے لیے جمع ہونے اور امن پانے کی جگہ مقرر کیا اور حکم دیا کہ جس پر ابراہیم کھڑے ہوئے تھے اس کو نماز کی جگہ بنا لو, ابراہیم اور اسماعیل سے کہا کہ طواف کرنے والوں اور اعتکاف کرنے والوں, رکوع کرنے والوں اور سجدہ کرنے والوں کے لیے میرے گھر کو پاک صاف رکھا کرو. صفائی کا ذکر ہے. اور جب ابراہیم نے دعا کی, آگے خیر اس کی تفصیلات دی گئی ہیں, تو ہمیں اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اس آیت سے یہ پتہ چلتا ہے, جیسا کہ مسلمان بھی دعویٰ کرتے ہیں, کہ حضرت ابراہیم نے اور اسماعیل نے جا کے ادھر مکہ میں جا کے مکہ مدینہ میں خانہ کعبہ جو ہے وہ بنایا. اچھا پہلے نمبر پر تو بات یہ ہے کہ ہسٹری کو چلیں ہم نہیں لیتے, لیکن ہسٹری کو اگر دیکھیں تو ہسٹری بتاتی ہے کہ یہ بہت سالوں بعد, سینچریز بعد بنائی کعبہ, انہوں نے نہیں تھا بنایا. لیکن قرآن اس بات کو خود بھی کنٹراڈکٹ کرتا ہے. اللہ نے کہا تھا کہ اس کے الہامی ہونے کا ثبوت ہے, اس میں کنٹراڈکشن نہیں. آپ کو ایک مثال دے رہا ہوں ابھی, سورہ قصص 28 نمبر سورت 46 نمبر آیت, سورہ قصص 28 نمبر سورت 46 نمبر آیت لکھا ہے, اور نہ تم اس وقت جب کہ ہم نے موسیٰ کو آواز دی تور کے کنارے تھے, تمہارا بھیجا جانا تمہارے پروردگار کی رحمت ہے, حضرت محمد سے کہا جا رہا ہے, تاکہ تم ان لوگوں کو جن کے پاس تم سے پہلے کوئی ہدایت کرنے والا نہیں آیا ہدایت کرو تاکہ وہ نصیحت پکڑیں. ہمیں یہ پہلے بتایا گیا ہے کہ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل وہاں جا کے کعبہ بناتے رہے ہیں, بعد میں بتایا جا رہا ہے حضرت محمد سے پہلے کوئی گیا ہی نہیں ان کی طرف, کس کوئی ان کی طرف آیا ہی نہیں ہدایت کرنے والا. اچھا پھر سورہ سجدہ 32 سورہ 3 نمبر آیت میں لکھا ہے, کیا یہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ پیغمبر نے اس کو خود بنا لیا ہے؟ نہیں, بلکہ وہ تمہارے پروردگار کی طرف سے برحق ہے, تاکہ تم ان لوگوں کو ہدایت کرو جن کے پاس تم سے پہلے, حضرت محمد کو کہا جا رہا ہے کہ تم سے پہلے کوئی ہدایت کرنے والا نہیں آیا, تاکہ یہ رستے پر چلیں. اسی طرح سے یہی بات جو ہے سورہ یاسین میں بھی لکھی ہوئی ہے اور سورہ سبا میں بھی ہے. سورہ سبا 34 سورت اس کی 44 نمبر آئے, ادھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم سے پہلے کوئی ڈرانے والا نہیں بھیجا اس امت کی طرف. سورہ یاسین 36 سورت اس کی 2-6 نمبر آیت میں لکھا ہے کہ تاکہ تم ان لوگوں کو متنبہ کرو جن کے باپ دادا کو بھی, باپ دادا کو بھی, یعنی کہ اب ان کے باپ دادا کے دور سے ہی نہیں کوئی آیا ان کی طرف, جن کے باپ دادا کو متنبہ نہیں کیا گیا تھا متنبہ کر دو. تو یہ واضح کنٹراڈکشن ہے, ہمیں ایک اللہ نے معیار دیا قرآن کے الہامی ہونے کا اور اس پر خود ہی قرآن پورا نہیں ہوتا. دوسرا کنٹراڈکشن, کیا شرک کرنا یا اللہ کے سوا اور کسی کو اللہ کی برابری کا درجہ دینا گناہ ہے یا نہیں؟ گناہ ہے. اچھا بلکہ گناہ کبیرہ ہے شرک جو ہے, لیکن دل اور اس کے لیے ایویڈنس ہمیں قرآن سے ملتی ہے, قرآن سے ہمیں ملتی ہے سورہ لقمان سے 31 نمبر سورت ہے اس کی 13 نمبر آیت, یہاں پر لکھا ہے, اور اس وقت کو یاد کرو جب لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ بیٹا خدا کے ساتھ شرک نہ کرنا, شرک تو بڑا بھاری ظلم ہے. یہ کیا شرک جو ہے وہ گناہ ہے؟ ہاں اس آیت کے مطابق گناہ ہے, لیکن آگے سنیں حضرت آدم کا واقعہ آپ کو سناتا ہوں. بہت ساری مثالیں قرآن میں جب اللہ تعالیٰ نے مخلوقات کو سجدہ کروایا, لیکن یہ سنیں سورہ بقرہ 30 نمبر آیت سے لے کر 34 نمبر آیت تک, 30 نمبر آیت سے لے کر 34 نمبر آیت تک لکھا ہے, اور وہ وقت یاد کرنے کے قابل ہے جب تمہارے پروردگار نے فرشتوں سے فرمایا کہ میں زمین میں اپنا نائب بنانے والا ہوں, انہوں نے کہا کیا تو اس میں ایسے شخص کو نائب بنانا چاہتا ہے جو خرابیاں کرے اور کچھ تو خون کرتا پھرے, اور ہم تیری تعریف کے ساتھ تسبیح و تقدیس کرتے رہتے ہیں. خدا نے فرمایا میں وہ باتیں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے, اور اس نے آدم کو سب چیزوں کے نام سکھائے اور پھر ان کو فرشتوں کے سامنے کیا اور فرمایا کہ فرشتوں سے فرمایا کہ اگر تم سچے ہو تو مجھے ان کے نام بتاؤ. انہوں نے کہا تو پاک ہے, جتنا علم تو نے ہمیں بخشا ہے اس کے سوا ہمیں کچھ معلوم نہیں.
بے شک تو دانا اور حکمت والا ہے. تب خدا نے آدم کو حکم دیا کہ آدم تم ان کو ان چیزوں کے نام بتاؤ. جب انہوں نے ان کے نام بتائے تو فرشتوں سے فرمایا کیوں میں تم سے نہیں کہا تھا کہ میں آسمان اور زمین کا سب پوشیدہ باتیں جانتا ہوں اور جو تم ظاہر کرتے ہو اور جو پوشیدہ کرتے ہو سب مجھ کو معلوم ہے. اور جب ہم نے فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم کے آگے سجدہ کرو تو وہ سب سجدے میں گر پڑے مگر شیطان نے انکار کیا. یہاں پر آدم کو سجدہ کروایا جا رہا ہے اور یہ تو چلیں کنٹراڈکشن کی بات ہے نا کہ آدم کو سجدہ کروایا اللہ نے. اور بھی کئی مسائل ہیں اس میں. مثال کے طور پر ان آیات سے نا ہمیں تاثر ملتا ہے یہ ایک اور بھی کنٹراڈکشن ہے. اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو کہا تھا نا کہ سجدہ کرو. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ سب فرشتوں نے سجدہ کیا لیکن ابلیس نے نہ کیا, جس سے ہمیں یہ تاثر ملتا ہے کہ ابلیس بھی فرشتوں میں سے ایک تھا. ٹھیک ہے, ابلیس بھی فرشتوں میں سے ایک تھا. لیکن اگر آپ سورہ احقاف 18 سورت اس کی 50 نمبر آیت پڑھیں تو اس میں لکھا ہوا ہے کہ ابلیس جنات میں سے تھا. لکھا ہے اور جب ہم نے فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم کو سجدہ کرو تو سب نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے نہ کیا, وہ جنات میں سے تھا. دوسرا مسئلہ یہ, فرشتے عالم الغیوب ہوتے ہیں. عالم الغیوب ان کو آگے اور پیچھے کی سب باتوں کا جن صرف اللہ ہی ہے نا. لیکن مسئلہ پتہ کیا ہے, یہاں پر اس آیت میں لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ جب فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کے بارے میں بتایا تو کتنی بات بتائی تھی کہ میں آدم کو بنانے والا ہوں, بس فل سٹاپ, اور کوئی بات نہیں بتائی. اور فرشتے پتہ ہے آگے سے کیا کر رہے ہیں, کیا تو اس میں ایسے شخص کو بنانا چاہتا ہے جو کچھ تو خون کرے اور خرابیاں کرتا پھرے. فرشتے تو عالم الغیوب نہیں ہیں اور اللہ نے بھی ان کو یہ انفارمیشن نہیں دی. ان کے پاس یہ انفارمیشن کہاں سے آ گئی, پہلے نمبر پر یہ بات. دوسرے نمبر پر ان کی انفارمیشن جو تھی وہ بالکل درست تھی, وہ غلط بھی نہیں تھی, وہ بالکل درست تھی. اچھا تیسری بات, اب دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا کہ مجھے زیادہ پتا ہے, آپ کو کیا پتا ہو کسی باتوں کا. تو پھر اس کے بعد حضرت آدم کو بنانے کے بعد ان کو چیزوں کے نام سکھائے. چیزیں کیا ہیں یہ کسی کو نہیں پتا, کون سی چیزیں. کچھ لوگ کہتے ہیں جانوروں کے نام سکھائے, کچھ الگ الگ باتیں ہیں. وہاں پر لکھا ہے کہ آدم کو چیزوں کے نام سکھائے, اب کیا چیزیں تھیں یہ نہیں پتا ہمیں. چیزوں کے نام سکھائے اور فرشتوں کے سامنے لے کر گئے اور فرشتوں سے کہا کہ ہاں بھائی سناؤ ہیں ان کے نام. تو انہوں نے کہا کہ بھائی ہمیں تو نام نہیں آتے. اب یہاں پر فرشتے پتہ کیا کہنے ہیں, یا اللہ جتنا تو نے ہمیں بتایا صرف ہمیں تو اتنا ہی پتا ہے, ہمیں تو اور کچھ پتا ہی نہیں ہے. تو اگر اور کچھ پتا ہی نہیں تو پہلے ہی آپ کو کہاں سے پتا چل گیا تھا کہ وہ کچھ تو خون اور خرابیاں کرتا پھرے گا. ہاں دوسرے نمبر پر یہ کہ جب لکھا کہ فرشتوں نے نہیں نام سنا سکے تو پھر اللہ نے آدم سے کہا کہ بھائی تم سناؤ ہاں ذرا ان کو نام. انہوں نے سنا دیے تو اللہ نے کہا چلو پھر, کہتا تھا نا میں کرو سب سجدہ, سجدے میں گر پڑو. سب نے سجدہ کیا ان کو. پہلے نمبر پر تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر اللہ واقعی خالق کائنات ہے تو اسے اس طرح کا کام کرنے کی ضرورت نہیں تھی. ویسے ہی کہتا کہ سجدہ کرو, اور کیا اوقات ہے اس کی مخلوقات کی اس کی نہ سنے, ان کو سننا چاہیے. اچھا دوسرے نمبر پر یہ بات ہے کہ سجدہ کروانے کے لیے نام سکھائے ہیں, اور پہلے ان کو علیحدہ سے حضرت آدم کو ٹیوشن پڑھا کے بعد میں ان کو فرشتوں کو ٹیوشن بھی نہیں پڑھائی, ان کو کہنے کہ تم سبق سناؤ. تو انہوں نے کہا سنانا ہے, ان کو تو پڑھایا ہی نہیں ہے پہلے. ان کو پڑھایا ہوتا تو پھر سمجھ آنی تھی نا, تو ان کو پڑھایا بھی نہیں, تو پھر ان سے پوچھا بھی جا رہا ہے. اور سب کچھ کیوں کروایا جا رہا ہے, صرف ایک سجدے کے ہی بس, سجدے کے لیے, تاکہ سجدہ کروایا جائے کسی طرح سے حضرت آدم کو, جو ویسے بھی ہو سکتا تھا. اچھا جی تیسرا کنٹراڈکشن, کیا اسلام میں شراب حرام ہے یا نہیں. بھائی نے شراب کی بات کی تھی, بھائی نے کہا کہ ہم سب سے زیادہ پاک لوگ ہیں دنیا میں, ہم سب سے زیادہ. 23 سال میں تقریباً, اس لیے لفظ استعمال کر رہا ہوں کیونکہ کنفیوزڈ ہیں آپ کے اپنے مفسرین مورخین اسکالرز آپ کے علماء دین اس بات میں کہ قرآن کا جو ٹوٹل عرصہ تھا, دورانیہ تھا نزول کا کتنا تھا. میں تقریباً کا کچھ 22 سال کہتے ہیں, کچھ 23 سال, کچھ 22.5 سال, کچھ 23.5 سال. تقریباً 23 سال میں قرآن کا نزول ہوا مکمل. 20 سال تک لوگ شراب پیتے رہے, میری بات نہیں ہے یہ, یہ میرے منہ کی بات نہیں ہے. اس میں آپ کو ملے گی شراب کی حرمت اور غزوہ خیبر سے لے کر عمرت تک. یہ جو ہے ان کی کتاب ہے, اس کا نام ہے حیات محمد, محمد حسین اکل نے لکھی, اور یہ ایک مستند اور جامعہ کتاب ہے. حضرت محمد
कि अच्छा क्या 22-20 साल तक पीते रहिए। आगे अगली बात सुने, अब हाँ कंट्राडिक्शन की मैं बात कर रहा था, कंट्राडिक्शन हाँ ना वाली बात कर रहा था ना, कि एक जगह पर लिखा है दूसरी, क्या शराब इस्लाम में हराम है कि नहीं, इसका जवाब पता है, पहला जवाब पता है क्या, पता नहीं, इसका हाँ ना पे बाद में जाएंगे हम, क्योंकि पहली आयत इससे मुतल्लिका ये नाज़िल हुई। अच्छा पहली आयत जो इससे मुतल्लिका नाज़िल हुई वो भी कैसे नाज़िल हुई वो भी सुन लीजिए, इस आयत का शान नुज़ूल बता रहा हूँ, लिखा है हजरत उमर, हाँ जी मैं बता रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ, हजरत उमर ने इस बेजारी का इजहार किया और बारगाह खुदावंद में बार बार अर्ज किया कि अल्लाह शराब के मुतल्लिक हुक्म नाज़िल फरमा, इस पर यह आयत नाजल हुई, सूरह बकरा दूसरी 219 नंबर आए, लिखा है ए पैगंबर तुमसे लोग शराब और जुए की बाबत दरियाफ्त करते हैं, इनसे कह दो इन दोनों चीजों में नुकसान बहुत है और इंसान के लिए फायदे भी हैं, लेकिन इनके नुकसान इनके फायदों से कहीं ज्यादा। ये कोई इसका मतलब पता है क्या है, हजरत उमर ने कहा कि अल्लाह ताला शराब से मुतल्लिक कोई वाज़े हुक्म नाज़िल फरमा और अल्लाह ताला ने कहा कि इसमें फायदे भी हैं नुकसान भी, यानी कि पता ही नहीं है हराम है कि हलाल है, ठीक है, और फायदे भी हैं, इसमें क्या फायदा हो सकता है, देखें लोग पीकर इतने गलत किस्म के काम करते हैं, लोग शराब पीने से मर जाते हैं, ये सिर्फ अगर फायदा किसी का तो बेचने वालों का, जायज़ फरोश जो होते हैं उनका बस फायदा है और किसी का फायदा नहीं। अच्छा उसके बाद जो है हजरत उमर को इस बात से तसल्ली नहीं मिली, फिर उन्होंने लिखा सैयदना उमर इतनी सी पाबंदी पर मुतमिन ना हो सके हत्ता के बारगाह खुदावंदी में ये इल्तजा पेश की, खुदावंद शराब के मुतल्लिक वाज़े हुक्म नाजिल फरमात ये तो माल और दानिश दोनों की दुश्मन है, अब के मरतबा सिर्फ शक्कर और नशा की हालत में नमाज की ममानत नाजिल हो गई। क्या लिखा है, सूरह निसा चौथी सूरह 43 नंबर है, लिखा है मुसलमानों ऐसा कभी ना करो कि तुम नशा में हो और नमाज का इरादा करो, नमाज के लिए जरूरी है कि तुम ऐसी हालत में हो कि जो कुछ जुबान से कहो ठीक तौर पर इसे समझो। आगे वो बताते हैं कि असल में होता ये था कि इस आयत के नाजल होने के बाद भी कोई फर्क नहीं पड़ा क्योंकि वाज़े हुक्म नहीं था ना, फिर हजरत उमर ने कहा, और क्यों कहा, क्योंकि लोग नशे की हालत में नमाज पढ़ने चले जाते थे और कुछ का कुछ बोल देते थे, और ये आपको इधर से पढ़ के सुना रहा हूं मैं इस्लामिक लिटरेचर में से। अच्छा फिर तीसरी बार हजरत उमर ने फिर कहा, लिखा है इस मरतबा इस आयत के नाजिल होने पर रसूल खुदा की जानिब से ये मुनादी करा दी गई कोई शख्स मस्ती की हालत में नमाज की तरफ ना बढ़े। अच्छा इन दोनों आयत और मुनादी का असर होना ही था, मुसलमानों में शराब नोशी की आदत में कमी आ गई, लेकिन जनाब उमर इस पर भी काने ना रहे, उन्होंने और ज्यादा इल्हा से अर्ज किया, खुदाया शराब के मुतालिक और मबनी पर शिफा हुक्म नाजिल फरमा, ये मालो अकल दोनों की दुश्मन है। आगे वो बताते हैं कि क्यों उन्होंने कहा ये, लिखा है शराब की हुरमत तलबी में सैयदना उमर अल खिताब हक बजानिब थे, क्योंकि आए दिन अरब के नाम मुसलमान नहीं मुसलमान भी शराब की मस्ती में एक दूसरे की दाढ़ी पकड़ लेते थे, कोई शराबी दूसरे को उठाकर सर के बल पटक देता था, इस वक्फा में मैं इमेजिनेशन में चला गया था असल, इस वक्फा में एक मरतबा जब मुसलमानों ही में दावत के बाद शराब का दौर चला मुसलमानों में ही, तो जरा देर में अकल पर मस्ती छा गई और दोस्त की आबरू दोस्त ही के हाथ से खाक में मिल गई, मुहाजरीन व इंसार में मुकाबला शुरू हो गया, एक शराबी ने मुहाजरीन की तरफदारी में जुबान खोली ही थी कि उधर से एक इंसार ने दस्तरखान से ऊंट के जबड़े की हड्डी उठा ली जिससे एक मुहाजर की नाक जख्मी हो गई, इस तकरीब में एक दस्तरखान पर बैठ कर खाना खाने वाले इंसार व मुहाजर बहम दस्त व गरीबा हो गए, कई मुसलमान जख्मी हुए और बाद में दोनों इंसार व महाजरीन के दिलों में कीना पकने लगा, हालांकि इससे पहले दोनों एक दूसरे के दोस्त और जानिसार थे। फिर उसके बाद हजरत उमर ने इन बातों के ऐसे ये सारी बात जो माहौल था कि शराब पी कर चले जाते थे और जो कुछ का कुछ बोल जाते थे लड़ाई झगड़ा करते थे, हजरत उमर ने कहा, फिर तीसरा हुक्म नाजल हुआ सूरह माईदा 5वीं सूरत उसकी 90 और 91 नंबर आए, लिखा है मुसलमानों बिलाशुबा जुआ मबूदान बातिल के निशान और पांचे शैतानी कामों की गंदगी, ये लिटरल ट्रांसलेशन हुआ है कुछ ठीक नहीं है, मैं आपको इसमें से पढ़ के सुनाता हूं, ए ईमान वालों शराब और जुआर बुत पासे सब काम नापाक काम अमाले शैतान से हैं, सो इससे बचते रहना कि निजात पाओ,
शैतान तो ये चाहता है कि शराब और जुए के सबब तुम्हारी आपस में दुश्मनी और रंजिश डलवा दे और तुम्हें खुदा की याद से और नमाज से रोक दे, तो तुमको इन कामों से बाज रहना है। सूरह मायदा 5:91। अच्छा, खैर पहले हमें पता नहीं था, फिर उसके बाद पता चल गया कि शराब हराम है। ये 20 साल बाद जब कुरान नाजिल हो रहा था, ये उस दौरान 20 साल बाद नज़ूल कुरान के 20 साल बाद ये आयत नाजिल हुई हुरमत शराब की। उससे पहले लोग पीते थे, सब मुसलमान भी पीते थे, यहाँ से मैंने पढ़ा, तो फिर हराम हो गई। आगे मैं आपको आयतें सुनाने जा रहा हूँ जिनमें लिखा है, जिनके मुताबिक शराब हराम नहीं है। सुनिएगा, सूरह नहल 16वीं सूरत, उसकी 27 नंबर आए। सूरह नहल 16 नंबर सूरत 27 नंबर आए, लिखा है, और खजूर और अंगूर के मेवों से भी तुम पीने की चीजें तैयार करते हो कि इनसे शराब बनाते हो और उम्दा रिस्क खाते हो। जो लोग समझ रखते हैं उनके लिए इन चीजों में कुदरत खुदा की निशानी है। अच्छा, ना सिर्फ इस आयत में शराब बनाने का फॉर्मूला दिया गया, बल्कि ये भी कहा गया कि जो लोग अक्लमंद हैं उनके लिए इसमें कुदरत खुदा की निशानी है। इसका मतलब बेचने वाला और पीने वाला सब अक्लमंद। अच्छा जी, फिर उसके बाद सूरह मोहम्मद 47 नंबर सूरत 15 नंबर आयत, देखा है, जन्नत जिसका परहेजगारों से वादा किया जाता है, उसकी सिफत ये है कि इसमें पानी की नहरें हैं जो बू नहीं करेगा, और दूध की नहरें हैं जिसका मजा नहीं बदलेगा, और शराब की नहरें हैं जो पीने वालों के लिए सरासर लज्जत है। ठीक है, आगे सुनिए, सूरह दहर 76 नंबर सूरत 17-21 नंबर आयत में लिखा है, और वहां उनको ऐसी शराब भी पिलाई जाएगी जिसमें सूंड की आमेजिश होगी। मौलाना मदूदी कहते हैं कि सूंड की आमेजिश वाली जो शराब है ये अरबों की बहुत फेवरेट शराब हुआ करती थी। ये बहिश्त में एक चश्मा है जिसका नाम सलसबील है, और इनके आसपास लड़के आते जाते होंगे जो हमेशा एक ही हालत पर रहेंगे, यानी कि ये गुलमान इनके लिए इस्तेमाल होता है लफ्ज़, ऐसे नौजवान लड़के जिनके जिस्मों पर बाल नहीं होते और वो एक ही हालत पर रहेंगे। और आगे लिखा है, जब तुम उन पर निगाह डालोगे तो ख्याल करोगे कि बिखरे हुए मोती हैं। ये मोमन मर्दों के लिए हैं, ये लड़के भी हूरें तो मिलेंगे, ये भी मिलेंगे। और बहिश्त में जहां आंख उठाओगे कसरत से नेमत और अजीम उलशान, आगे वो मिस हो गई है प्रिंटिंग। अच्छा, फिर लिखा हुआ है कि इनको चांदी के कंगन पहनाए जाएंगे ये जो गुलमान होंगे, और इनका परवरदिगार इनको नहायत पाकीज़ा शराब पिलाएगा, यानी कि परवरदिगार खुद शराब पिलाएगा। और इसी तरह से जो है सूरह नंबर 83 नंबर सूरत उसकी 25 और 26 नंबर आयत में लिखा हुआ है कि उनको खालस शराब मोहर लगी हुई पिलाई जाएगी। रकीक जो है अरबी जुबान में लफ्ज इस्तेमाल हुआ है जिसका मतलब है सील वाली शराब, सील्ड शराब पिलाई जाएगी जो सिर्फ पीसी से मिलती है। अच्छा, अब इसमें मसाइल सुनिए क्या। पहले एक तो हमने कंट्राडिक्शन देखा, एक और मसला ये है कि हजरत उमर नबी नहीं थे, सहाबी थे, ठीक है, और फिर भी वो अल्लाह से कह रहे हैं कि शराब के मुतल्लिक हुक्म नाजिल फरमा, और अल्लाह ने हुक्म नाजिल भी फरमा दिया, नबी ने नहीं कहा, फिर भी अल्लाह ने हुक्म नाजिल फरमा दिया। अच्छा, हुक्म वाजे नहीं था इस बात का एहसास ना तो अल्लाह को होगा और ना ही हजरत मोहम्मद को होगा। ठीक है, 3 दफा उनको कहना पड़ा हजरत उमर को, क्योंकि हुक्म वाजे नहीं था। इस बात का एहसास ना तो हजरत उमर को, हजरत मोहम्मद को था, और ना ही अल्लाह ताला को। ये तो भला हो हजरत उमर का जिन्होंने बार बार 3 दफा समझाने पर उनके कहीं अल्लाह को जाकर एहसास हुआ कि वाकई कोई वाजे हुक्म नाजिल होना चाहिए, और फिर अल्लाह ने ये कहा कि ये शैतान की चीज है शराब, इसे नहीं पीना। अगर इस सबसे पहले वाली है सूरह बकरा, दूसरी सूरह 219, दूसरी है सूरह निसा, चौथी सूरह 43 नंबर है। दो सौ उन्नीस बाद में पूछ लीजिएगा, मेरा टाइम ज़ाया हो रहा है ना, मैं आपको हवाले दूंगा, फिक्र ना करें, किताब में से पढ़ रहा हूँ मैं। अच्छा जी, जन्नत में शराब की नहरें, हौज और सील पैक बोतलें होंगी, जिससे साबित होता है कि इस्लाम में शराब के लिए हराम का लफ्ज़ तो कम अज़ कम इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, बैन का लफ्ज़ इस्तेमाल कर लें।
यूट्यूब पहले चलता था, फिर बंद हो गया, फिर कुछ सालों बाद खुल जाएगा। तो ये बैन हुआ ना, ये हराम तो नहीं हुआ। मुसलमान पहले पीते थे, अल्लाह ने हुक्म नाज़िल फरमा दिया कि नहीं मिलनी, जन्नत में फिर मिलेगी, तो ये तो बैन हुआ है ना, बैन खुल जाएगा उधर जाके। तो इस्लाम में शराब बैन है, हराम नहीं है। अच्छा, यहाँ पर लिखा हुआ है जब अल्लाह ने शराब की हुरमत से मुतलका हुक्म नाजिल फरमाया तो उसमें अल्लाह ने कहा कि ये शैतान की चीज है, इसको छोड़ो ताकि निजात पाओ। अब अगर ये शैतान की चीज है तो इसका जन्नत में क्या काम है फिर? क्या अल्लाह शैतान की चीजों को अपना लेगा जन्नत में? क्या अल्लाह शैतान की चीजों को अपना लेगा? और फिर कहा गया कि निजात, अगर इसे शराब छोड़ोगे तो निजात मिलेगी, और निजात पा के फिर पिए शराब ही है, फिर शराब ही मिलनी है निजात पा के। बहुत ज्यादा कंट्राडिक्शन भी है और कंफ्यूजन भी बहुत ज्यादा। अच्छा जी, एक और दावा, बातें बहुत सारी हैं, अपने मखसूस वक्त में जितनी कर सकूंगा उतनी तो जरूर करूंगा, 10 मिनट है। यसु मसीह के कुरान शरीफ के मुताबिक यसु मसीह के जो पैरोकार थे, फॉलोअर्स थे, जो हवारी थे उनके फॉलोअर्स थे, वो मुसलमान थे, और क्यामत के दिन तक उन्होंने काफिरों पर गालिब भी रहना है। ठीक है, इसके लिए हवाला सूरह इमरान तीसरी सूरत 52 नंबर आयत, तीसरी सूरत 52 नंबर आयत लिखा है। और जब ईसा ने बनी इसराइल का कुफर मालूम किया तो कहा कि अल्लाह की राह में कौन मेरा मददगार है? हवारियों ने कहा कि हम अल्लाह के दीन के मदद करने वाले हैं, हम अल्लाह पर यकीन लाए, और तू गवार है कि हम फरमाबरदार होने वाले हैं। फरमाबरदार का जो अरबी यहाँ पे टेक्स्ट है वो है बिन्ना मुस्लिमूना, कि हम मुसलमान हैं, हम मुसलमान हुए। ठीक है, जो लिटरल ट्रांसलेशन है उनमें भी देखें इसका मुसलमान तर्जमा लिटरल जो किया गया। अच्छा, सूरह माईदा पांचवी सूरत 110 से 111 नंबर आयत में भी लिखा है कि हजरत ईसा के हवारी मुसलमान थे। ठीक है, और अरबी जुबान में वहां पे मुसलमान का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। अब अल्लाह का दावा है इसी सूरत की, जो मैंने आपको सूरह इमरान की आयत पढ़ के सुनाई है, तीसरी सूरत की 52 नंबर आयत, दो तीन आयतें यही पढ़ते पढ़ते 55 नंबर आयत पर आ जाए। वहां पर लिखा हुआ है कि ईसा से अल्लाह कहते हैं, या ईसा इन्नी मतवफ़ेका व राफ़ेका, कि ईसा मैं तुझे मौत देने वाला हूँ फिर अपनी तरफ उठाने वाला हूँ, और फिर तेरे जो तेरे पैरोकार हैं उनको काफिरों पर क़यामत तक गालिब रखूंगा। बात यह है कि हजरत ईसा, कुरान कहता है कि हजरत ईसा के जो पैरोकार थे वो मुसलमान थे, और उन्होंने क़यामत तक काफिरों पर गालिब भी रहना है। वो कहाँ पर हैं मुसलमान हजरत ईसा के पैरोकार? हमें तो नहीं नजर आते कहीं कि वो गालिब हों, कहाँ पर हैं? उन्होंने तो क़यामत तक नहीं था गालिब रहना, तो कहीं मिलते नहीं थे। नहीं, हम वो तो क्रिश्चियन और मुसलमान, मुस्लिम दो अलग अलग अल्फाज हैं। ये जो दो अल्फाज हैं ये पूरी एक अलग अलग डॉक्ट्रिनल स्टेटमेंट्स को और वर्ल्ड व्यू को रिप्रेजेंट करते हैं, दो अलग वर्ल्ड व्यूज को रिप्रेजेंट करते हैं। अच्छा, तो ये भी दावा समझ से बाहर है। हजरत मोहम्मद की पेशगोइयां बाइबल मुकदस में मौजूद हैं, एक पेशगोई नहीं है। अच्छा, आपने देखा कि मुसलमान भाई जो हैं हमारे, ये एक साइड पर तो आसमान जमीन के कलाबे मिला रहे होते हैं ये साबित करने में कि बाइबल बदल गई है, खुदा का कलाम नहीं है, दूसरी तरफ उसी बदली हुई बाइबल में हजरत मोहम्मद का जिक्र ढूंढते रहते हैं। पता है क्यों? क्योंकि दो जगह पर कुरान में लिखा हुआ है कि हजरत मोहम्मद के नबी होने का सबूत ये दिया गया है कि इनका तस्करा आपको तौरात और जबूर में, अंजील में मिलेगा, सूरह सफ 61 नंबर सूरत उसकी 6 नंबर आयत में, और दूसरी सूरह बकरा में गालबन या सूरह राफ में है। तो वहां पर लिखा है कि इसका तस्करा, इनका तस्करा आपको पुराने उसमें मिलेगा। जो उन्होंने रूल कुछ वाला हवाला दिया ना, उस पर मैं खैर कमेंट करूंगा। अगर से ये टॉपिक से रिलेटेड नहीं है हमारे, क्या पैगंबर इस्लाम का तस्करा बाइबल मुकद्दस में मौजूद है या नहीं, ये एक अलग से टॉपिक है। इस पर मेरी 3 डिबेट्स हो चुकी हैं, और उनमें से एक आपको एक दो शायद यूट्यूब पर भी मिल जाए। हाँ, चले कोई बात नहीं, लेकिन कुरान ने तो दावा किया ना हजरत मोहम्मद नबी क्यों है। देखें जी, कुरान खुदा का कलाम क्यों है? क्योंकि हजरत मोहम्मद पर अल्लाह ने नाजिल किया। और हजरत मोहम्मद नबी क्यों है? क्योंकि उनका बाइबल में जिक्र है, तो बाइबल में उनका कोई जिक्र नहीं है, 1% भी जिक्र नहीं है। अच्छा, छठा दावा, कुरान शरीफ में लिखा हुआ है कि बाइबल मुकद्दस खुदा का कलाम है, कुरान इसकी तस्दीक करता है और इसका मुहाफिज भी है। आपको चंदे कायदे पढ़ के सुनाता हूँ। सूरह बकरा दूसरी सूरत 41 नंबर आयत लिखा है, और इस किताब पर ईमान लाओ जो मैंने नाजिल की, तस्दीक करती है उसकी जो तुम्हारे पास है, मुसद्दिकन लिमा माकुम, यानी कि जो तुम्हारे पास उस वक्त मौजूद थी क्रिश्चियनों के पास,
उनकी तस्दीक करती क्रिश्चियन और यहूदियों के पास, और तुम ही सबसे पहले इसके मुनकर ना बनो और मेरी आयतों को थोड़ी कीमत पर ना बेचो और मुझसे डरो। अच्छा जी, फिर उसके बाद लिखा हुआ है कि बहुत सारे वाला जाते हैं, टाइम को बचाने की गर्ज से मैं सिर्फ कुछ एक पढ़ूंगा। हमने तुझ पर सच्ची किताब उतारी जो अपने से पहली किताबों की तस्दीक करने वाली है और उनके मजामीन पर निगेबानी करती है। निगेबान होना यानी कि कुरान बाइबल का निगेबान, इसका मतलब पता है क्या है कि प्रोटेक्ट करता है, प्रोटेक्टर है बाइबल का, प्रोटेक्शन की जिम्मेदारी है कुरान की। निगेबानी करने वाली है मुसद्दिकन लमा बैयना यदीही मिनल किताब की, यहां पर लिखा हुआ है कि जो मुसद्दिकन लमा बैयना यदीही यानी कि जो उनके हाथों में किताब मौजूद है उसके बारे में बात है कि उस वक्त जो मौजूद थी बाइबल, इसका मतलब हर किस्म के रद्दोबदल से पाक थी, क्योंकि ना सिर्फ इस हवाले में इसकी तस्दीक हुई है बल्कि कुरान उसका मुहाफिज भी है। अब ये दावा क्यों गलत है या ये दावा क्यों हमें समझ नहीं आती इस दावे की? एक साइड पर तो बीसियों हवाला जात हमें कुरान में मिल जाते हैं बाइबल के हक में कि बाइबल ये है और बाइबल वो है और बाइबल इस तरह से है, लेकिन दूसरी जानिब जो है अगर हम क्रिश्चियन और बाइबल का मुआजना करें कुरान से, तो बाइबल कहती है कि खुदा बाप है। क्रिश्चियनिटी में अब का कॉन्सेप्ट है यानी कि अब्बा का, इस्लाम में अब का कॉन्सेप्ट नहीं, इस्लाम में रब का कॉन्सेप्ट है कि खुदा रब है, बस अब्बा नहीं है, किसी बाप नहीं है। बाइबल में खुदा ने बारहा कौमों को, उम्मतों को, अपने लोगों को और जो यीशु मसीह को शख्सी तौर पर नजादिंदा कबूल करते हैं उनको बेटा कहा, ठीक है, बेटे का कॉन्सेप्ट मौजूद है, इस्लाम में नहीं है। कफारे का तस्वर बाइबल में मौजूद है, कुरान में या इस्लाम में नहीं है। इस तरह और लिस्ट लग सकती है लंबी चौड़ी डिफरेंसेस की। दूसरे लफ्जों में कुरान शरीफ ने जो दावा किया है बाइबल की पहले तस्दीक की है और उसके बाद ये भी कहा है कि मैं इसका मुहाफिज हूँ लिहाजा उसे कोई बदल नहीं सकता, तो उसके बाद क्रिश्चियन डॉक्ट्रिन से या बाइबल से इख्तलाफात भी हैं तो इसका मतलब कुरान में मसला है फिर, क्योंकि होना यह चाहिए था कि अगर एक किताब की तस्दीक किया तो उसकी तालीमात के साथ मुताबकत होनी चाहिए थी कुरान, और अगर आप कहें जी वो बदल गई है इसलिए मुताबकत नहीं, तो बदलना होने चाहिए नहीं था, क्योंकि इसमें तो लिखा है कि कुरान उनका मुहाफिज है, कुरान की जिम्मेदारी है कि उनकी हिफाजत करें। तो अच्छा, फिर उसके बाद जो है अगला सातवां दावा जो है, कुरान एक मुफस्सल किताब है। अच्छा, कुरान एक मुफस्सल किताब है, यह भी अल्लाह ताला का दावा है। लिखा है, और कोई चलने वाला जमीन में नहीं और ना कोई परिंदा के अपने दो बाजुओं से उड़ता है मगर ये तुम्हारी ही तरह की जमाते हैं, हमने उनकी तकदीर के लिखने में कोई कसर नहीं छोड़ी, यानी कि डिटेल्ड इंफॉर्मेशन दी है। अच्छा, सूरह यूनस 10वीं सूरत उसकी 24 नंबर आयत में लिखा है, हमने अपनी आयतें खोल खोल कर बयान करते हैं। फिर सूरह नहल 16वीं सूरत उसकी 89 नंबर वर्स में लिखा है, और हमने तुम पर ऐसी किताब नाजिल की है कि इसमें हर चीज का बयान मुफस्सल है, एक्सप्लेनेशन है हर चीज की। सूरह रोम 30वीं सूरत 28 नंबर आयत में लिखा है, और इसी तरह अकल वालों के लिए अपनी आयतें खोल खोल कर बयान करते हैं हम, और किताब उसके बाद सूरह फजीलत 41 नंबर सूरत 3 नंबर आयत में लिखा है, जिसकी आयतें वाज़ेउल मानी है यानी कुरान अरबी इन लोगों के लिए जो समझ रखते हैं। अब इस दावे के मुताबिक कुरान जो है एक मुफस्सल किताब है, हर चीज की वजाहत बयान करता है, हर चीज की तफसील है इसमें। पहले नंबर पर हरूफ मुकत्तियात बहुत सारी सूरतों के शुरू में आते हैं, हमारे मुसलमान भाइयों ने अपनी दुकानों में भी और घरों में भी उसका चार्ट बनाकर लगाया होता है। वो हरूफ हैं अलिफ लाम मीम नून ये सीन स्वाद काफ, ये ऐसे हरूफ हैं जिनका किसी को मतलब ही नहीं पता, पूरी पूरी आयत का नंबर इन हरूफ को दिया गया, हरूफ मुकत्तियात को, लेकिन किसी को मतलब ही नहीं पता कि इनका मतलब क्या है। हजरत मोहम्मद से एक दफा किसी ने पूछा तो उन्होंने कहा कि इसका मतलब यहाँ जबरील को पता है या अल्लाह को पता है, कुरान कहता है कि ये मुफस्सल किताब है, इनका मतलब क्यों नहीं बयान किया गया, इनकी तफसील बयान करनी चाहिए थी। नमाज कैसे करनी है ये नहीं बताया गया, जिसकी वजह से सब ने अपना अपना तरीका आजमाया हुआ, रफाइयत दैन पे हाथ उठाने पर इतने मुनाजे यूट्यूब पर पड़े आपस में हमारे मुसलमान भाइयों के। हराम और हलाल की कोई तफसीलात नहीं दी गई। मुसलमानों के लिए मुर्दार खून सुअर का गोश्त और हर वो चीज जिस पर अल्लाह का नाम ना लिया जाए हराम है। अच्छा, तीन चीजों के बारे में बताया गया, बाइबल पढ़े तो अहबार 11 इस्तिसना 14 बाब पढ़े तो वहां पर डिटेल्स दी गई है एक एक चीज की कि ये चीज हराम है, क्यों हराम है, इसलिए हराम है, अगर कोई चीज हलाल है तो इसलिए हलाल है। अच्छा, और बाद में साइंस ने डिस्कवर किया कि असल में उन चीजों को खाने से, जो बहुत सारी चीजें जिनके बारे में बाइबल ने कहा कि हराम है
بہت سارے نقصانات ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ خدا نے اس لیے منع کیا تھا کیونکہ خدا تو سائنس کا معجزہ ہے, اسے پتا تھا پہلے. اچھا اب یہ ہے کہ صرف مردار, خون اور سور کا گوشت, ان کے بارے میں قرآن میں آیتیں ہیں جن میں لکھا کہ نہیں کھانا یا جس چیز پر اللہ کا نام نہ لکھا ہو. ان کے علاوہ کسی بھی چیز پر اللہ کا نام لو تو کھا لو. اور ایسی حدیثیں ہیں جدھر پتہ نہیں کون کون سی چیزیں بھی کھائی گئی. خیر اس میں نہیں میں پڑھنا چاہتا کیونکہ میں اپنے ایک دعوے پر جو ہے اس پر قرآن کے دعوے پر بات کر رہا ہوں, اور بھی پوائنٹس ہیں میرے, تفصیلات نہیں ہیں حرام حلال کی. اچھا مومن مردوں کے لیے تو جنت میں ہو رہے ہیں, عورتوں کے لیے کیا اس کی کوئی تفصیلات نہیں دی گئی. عورت کے لیے کیا ہے جنت میں کوئی تفصیل نہیں دی گئی. حدیث کو ماننا ہے یا نہیں ماننا اس کے بارے میں کوئی تفصیل قرآن کے اندر نہیں موجود, جس کی وجہ سے اہل قرآن اور اسی طرح کے اور فرقے جو ہیں انہوں نے جنم لیا جو کہتے ہیں کہ قرآن کو کسی کی تفسیر کی یا حدیث کی ضرورت ہی نہیں ہے. اچھا مسلمانوں کا دعویٰ ہے کہ حضرت محمد اور جو حضرت محمد جو کہ حضرت ابراہیم کے بیٹے حضرت اسماعیل سے جن کا تعلق مسلمان جوڑتے ہیں, وہ مانتے ہیں کہ حضرت اسماعیل کے بیٹے تھے, مسلمان یہ مانتے ہیں, لیکن قرآن میں ان کی پیدائش کا کہیں ذکر ہی نہیں ہے. یہ بات تو چھوڑیں, حضرت حاجرہ کا نام ہی نہیں ہے پورے قرآن میں بھی, ان کی والدہ کا, حضرت اسماعیل کی والدہ کا کہیں تذکرہ ہی نہیں ہے, ان کا کم از کم ہونا چاہیے تھا. اچھا اس کے بعد سورہ الصمد 111 نمبر سورت, اس کی 1-5 آیت پڑھیں تو لکھا ہے ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ گئے اور وہ ہلاک ہو گیا, اس کا مال اور جو کچھ اس نے کمایا اس کے کام نہ آیا, وہ بھڑکتی ہوئی آگ میں پڑے گا, اور اس کی عورت بھی جو ایندھن اٹھائے پھرتی تھی اس کی گردن میں مونج کی رسی ہے. یہ سورت شروع ہوئی, یہاں تک آیتیں ہم نے پڑھی. اب یہاں پہ ابو لہب کون ہے کسی کو نہیں پتا, بتایا ہی نہیں گیا نہ آیتوں میں. اس کی بیوی کون ہے, ان دونوں کو گالیاں اور بدمائیں کیوں دی جا رہی ہیں, اور یہ 5 آیات کس طرح وہی کہلانے کی حقدار ہیں جب تفصیل ہی نہیں ان کی بیان کی گئی. اگر قرآن واقعی ایک واضح کتاب ہوتی تو شاید اس صورت سے متعلقہ یہ سوال جنم ہی نہ لیتے جو اب ہم نے سوال اٹھائے. اچھا سورہ عبس 80 نمبر صورت 1-15 نمبر آیت میں لکھا ہوا ہے بے چین ہوئے اور منہ موڑ لیا کہ ان کے پاس ایک بند کر. میتھیو سولومن بھائی نے بہت زیادہ باتیں کی, ایک گھنٹہ بلکہ ایک گھنٹے سے زیادہ ہی ٹائم لے لیا انہوں نے, اور میرا تو دماغ چکرا رہا تھا بیٹھ کے, بیٹھے ہی رہا بس, اور ساری رات نہیں سو پایا تھا کل رات کو, اور اس وجہ سے نا بے سکونی سی میرے پہ آ گئی تھی. تو چاہ رہا تھا کہ یہ جلدی سے اپنا وائنڈ اپ کریں, پر انہوں نے ماشاءاللہ ان کے پاس پوائنٹس بہت تھے, اچھی بات ہے. میں نے ان کو اپریشیٹ اس بات پہ کرنا ہے کہ انہوں نے قرآن پڑھا, انالائز کیا. یو ہیو اے سیک, یعنی کہ آپ سچائی جاننا چاہتے ہیں, تو دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ آپ کو سچائی کا سامنا ہو جائے. آمین. سب سے پہلے میتھیو بھائی نے بات کی رد و بدل کی, آیت چپٹر نمبر 85 اور کچھ لوہے محفوظ کی بات کی آپ نے کہ قرآن وہاں پر اللہ کے پاس بھی محفوظ ہے, تو آپ کو اس بات پہ کنفیوژن آئی تھنک, ٹھیک ہے. تو قرآن لوہے محفوظ میں اللہ تعالیٰ کے پاس موجود ہے, پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا گیا, پھر آپ نے ایک بات کی, پھر میتھیو صاحب نے ایک بات کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بطور انسان, بینگ اے ہیومن, وہ آیات بھول جایا کرتے تھے. تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آیات بھول جایا کرتے تھے, انسان ہے نا, انہوں نے تو خدائی کا کبھی یا نور ہونے کا کبھی کوئی دعویٰ نہیں کیا, انہوں نے اپنے آپ کو بندہ ہی کہا ہے. جب جیسا کہ ہم کلمہ طیبہ پڑھتے ہیں, اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ, بندے اور رسول ہیں, تو انسان اور بندے ہونے کے غلام ہونے کے ناطے آیات کا بھول جانا کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے. ہاں قرآن جب نازل ہوا تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب نازل ہوتا تھا, جب ان سے وہ کیفیت دور ہو جاتی تھی, وہی جب نازل ہوتی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر, تو وہ کیفیت جب دور ہو جاتی تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لکھوا دیا کرتے تھے, اور ہر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے 2-3 بار قرآن مجید دہرایا.
اب بات پیچھے پیچھے بات کی طرف آ جائیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آیات بھول جایا کرتے تھے, اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آیات لکھوا دیا کرتے تھے وہی نازل ہونے کے بعد, تو صحابہ کرام ان کو حفظ کر لیا کرتے تھے, پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو سناتے تھے, ان سے سنتے تھے پھر ان کو سناتے تھے, اس طرح وہ جو آیات تھیں وہ حفظ ہو جایا کرتی تھی, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے موجودگی میں ہی 40 صحابہ کرام حفاظ تھے, حافظ قرآن تھے, ٹھیک ہے, اس طرح قرآن محفوظ رہا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھول جایا کرتے تھے تو صحابہ کرام پڑھتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد دلا دیا کرتے تھے. یہ ایک انصار کہہ لیں آپ اس کو, انصار کہہ لیں, انصار مطلب ایک دوسرے پر ہاں کرتے تھے کہ اس کو یاد تھی تو مجھے بھول جائے گی تو یاد آ جائے گی, مجھے بھی یاد ہے تو اس کو بھول میں یاد کروا دیا کروں گا, اس طرح. پھر عثمانی قرآن کی بات کی, آسمانی نہیں عثمانی, تو عثمانی قرآن ترکی کے میوزیم میں پڑھا ہوا ہے, اگر آپ کو موقع ملے تو آپ وہ پڑھیں. فرق صرف اتنا ہے کہ جب قرآن جب اسلام عرب سے باہر جانے لگا پھیلنے لگا تو قرآن کو سمجھ نہیں پایا کرتے تھے. اب فار ایگزامپل ان انگلش عرب کا اضافہ کیا, عرب لگا دیے گئے قرآن کے اوپر, جی زیر زبر پہ, اس سے قرآن کا کچھ مطلب وولز لگا دیے جائیں. اگر میں کہوں کہ بیڈ بی ای ڈی بیڈ وولز کے ساتھ, وولز کے بغیر کیا ہوگا, بی ڈی, دس از ناٹ بورڈ بیڈ بڈ بڈ نہیں ہے, صرف بیڈ ہے, پڑھنے والا سننے والا سمجھ جاتا ہے کہ یہ بیڈ ہے, بورڈ بیڈ بڈ بڈ نہیں ہے وولز کے بغیر. اب اسی طرح جب اجمیوں کے پاس قرآن آیا تو وہ کنفیوز ہو گئے تھے, ان سے پڑھا نہیں جاتا تھا, انہوں نے قرآن پڑھنا سیکھا. زیر زبر پیش حجاج بن یوسف کے دور میں بھی آئیں, ہاں پھر جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں قرآن کمپائل ہوا, قرآن کو کمپائل کیا, ایسے تو کمپائل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی ہو گیا تھا, جب لیدر وغیرہ لیدر پہ لکھا, چمڑے کے پیسز کے اوپر لکھا جاتا تھا اور پتوں کے اوپر لکھا جاتا تھا قرآن, جو ٹھیک ہے, اور تختیوں کے اوپر لکھا جاتا تھا, تو اس کو کمپائل کر دیا گیا تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کمپائل کر لیا, اکٹھا کر لیا تھا سارا قرآن, اور پھر اس کو ترتیب بھی دے دی تھی. پھر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور گزرا, حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا دور گزرا, حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی ترتیب کو کتابی شکل دی تھی, چمڑے کے سارا کتابی شکل دے دی تھی, اور عثمانی قرآن استنبول میں کے میوزیم میں پڑا ہوا ہے, اور یہ پروفڈ ہے کہ قرآن ایز اٹ از اللہ کے الفاظ ہیں. لیوزی رہو علی دین کل اسلام الکنکر آل دا ریلیجنس. دوسری بات, قرآن عربی زبان میں نازل, یو میڈ اے اسٹیٹمنٹ مسٹر میتھیو, یو میڈ اے اسٹیٹمنٹ, قرآن عربی زبان میں نازل ہوا, خالص عربی زبان میں, سوری, قرآن خالص عربی زبان میں نازل ہوا اس لیے الہامی ہے. الفاظ ایسے ہیں جو عربی, آپ نے کہا کہ 275 ایسے الفاظ ہیں جو قرآن میں ہیں جو عربی کے نہیں ہیں, ٹھیک. اگر میں کہوں میرا نام جنید, اس کا انگلش میں کیا ہوگا, افریقن میں تو پھر اس کا مطلب اس کا یہ مطلب ہوگا ممرنگ, کسی جگہ کی کوئی زبان نہیں ہوتی, جیسے وہ کیا نام لیتے ہیں, یہ ساؤتھ افریقہ میں ایک آئی لینڈ دریافت ہوا تھا, وہاں کے لوگوں کا کوئی دین نہیں تھا, انہوں نے کبھی جیزس کا نام نہیں سنا تھا, کبھی محمد کا نام نہیں سنا تھا, وہ صرف ان کی کوئی زبان نہیں تھی, تو وہ کیا کہیں گے, جنید میتھیو کیا نہیں. قرآن نے ایز اٹ از نام ویسے کے ویسے ہی ہیں, نام ویسے کے ویسے ہی ہیں, پر جو نصیحت ہے, جیسے کہ ان دا بائبل سیکنڈ ٹو ٹیمتھی 3:16 میں جو دی گئی ہیں ایویلیویشن اللہ تعالیٰ کی الفاظ کی, کہ وہ کس کن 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 بنا پر اللہ تعالیٰ کے الفاظ کی جانچ پڑتال کی جائے کہ آیا یہ اللہ کے الفاظ ہیں یا نہیں, تو سیکنڈ ٹیمتھی 3:16 میں وہ موجود ہیں کہ وہ ڈاکٹر ہیں. اب آپ نے بائبل چھیڑ ہی دی تھی تو میں نے سوچا کہ میں بھی تھوڑی بائبل کی بات کر دوں گا,
پر وقت کے نزاکت کے کو دیکھتے ہوئے میں ذرا چپی رہوں گا, اور انشاءاللہ جیسا کہ ہم نے بائبل از دا بائبل گاڈز ورڈ پہ انشاءاللہ بحث کرنی ہے تو کیوں نہ اس میں کر لی جائے. تو قرآن کا عربی زبان میں نازل ہونا یہ کوئی بڑی بات نہیں تھی, خالص عربی میں ہی نازل ہونا. پھر آپ نے کہا کہ اٹس اے کنٹراڈکشن, 275 الفاظ موجود ہیں, وہ نام ہے, وہ نام ہے جبرائیل اللہ کا بندہ. اب وہاں پہ کہیں کہ جی جو بندے کا نام ہے, اب میں کہوں میتھیو کا کیا مطلب ہے, اب بتائیں گے گفٹ فرام گاڈ. میں کہوں گا یار وہ گفٹ فرام گاڈ آیا تھا, مجھے چپیڑ مار کے چلا گیا. کیڑا گفٹ فرام گاڈ آیا سی, تین چپیڑ مار کے چلا گیا. اسی طرح قرآن نے نام ویسے ہی رکھے ہوئے, پر جو میسج تھا وہ کنوے کیا اپنے عربی, خالص عربی زبان میں. ٹھیک ہے, اور پھر شراب کی بات کی کہ اللہ تعالیٰ, بہت بڑا الزام لگایا آپ نے کہ اللہ تعالیٰ نے شراب, نہیں بات آپ نے ٹھیک کی ہے, پر میرے نزدیک جیسے آپ نے کہا تھا یہاں پہ کھڑا ہوا تھا جب مناظرے سے ہٹ کر کہ ریپسٹ والی بات کی تھی, تو یہ بھی ویسے ہی کام ہے کہ آپ نے مجھے سپریس کیا ہے, آپ سپریس نہیں ہوئے. شراب کی نہر آیت چیپٹر 45 ورس نمبر جو ہے, تو سونڈ کی شراب آپ نے پھر بات کی, پروردگار خود شراب پلائے گا. آپ بھول گئے ہیں کہ آپ نے ایک سٹیٹمنٹ, خود ایک سٹیٹمنٹ پڑھی تھی کہ خدا خالص پاکیزہ شراب پلائے گا. آپ نے سٹیٹمنٹ, اگر آپ ریکارڈنگ ہو رہی ہے آپ سن بھی لیجئے گا, شراب میں اور پاکیزہ شراب میں, خالص پاکیزہ شراب میں فرق ہے. خالص پاکیزہ مطلب ہر گندگی سے پاک, شراب مطلب جو ہمیں اس دور میں, یعنی کہ پچھلے دور میں ہمیں پتا تھی کہ یہ شراب کیا ہے, کس طرح اس میں ناپاکی ہے. پر اللہ جو پلائے گا, اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ بھائی میں پاکیزہ شراب پلاؤں گا, تو اس میں کنٹراڈکشن والی کون سی بات آ گئی؟ اللہ تعالیٰ نے یہ کب کہا کہ بھائی میں نے آپ کو گندی شراب ہی پلانی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے میں نے آپ کو پاکیزہ شراب پلانی ہے. ٹھیک, اسلام میں شراب حرام نہیں, بین ہے. سر اگر اب آپ حرام اور بین میں فرق ہی نہ جان سکیں تو سر میں اس کے بارے میں کیا کہوں. آپ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جب لوگ شراب پیا کرتے تھے, صحابہ کرام بھی پیا کرتے تھے, آپ نے ہسٹری کو کنٹراڈکٹ کیا, پر آپ نے ایک بات بھول گئے میتھیو صاحب کہ جب شراب حرام ہوئی صحابہ کرام نے قطع تعلقی ظاہر کر دی شراب سے, بالکل چھوڑ دی. روایتوں میں آتا ہے کہ مکہ کی سڑک جو گلیاں ہیں نا مدینہ کی, شراب سے تر ہوتی تھی, گھروں سے اتنی شراب نکال دی گئی تھی, پھینک دی گئی تھی. تو میں نے ایک سٹیٹمنٹ پہلے بولی تھی کہ وی آر دا لارجسٹ ٹی ٹوٹلرز ہو ڈو ناٹ امبائڈ الکوہول. آپ نے میری سٹیٹمنٹ کو نہیں کنٹراڈکٹ کیا, نہ ہی قرآن کی سٹیٹمنٹ کو کنٹراڈکٹ کیا, آپ نے ایک اضافی سٹیٹمنٹ ڈال دی کہ قرآن میں شراب, اسلام میں یا قرآن میں شراب حرام نہیں بہن, جس کا کوئی مطلب ہی نہیں بنتا. آپ کو میں نے بتا دیا اللہ تعالیٰ نے پاکیزہ شراب پلانی ہے, وہاں پہ آپ کو بتا دیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جب شراب سے قطع تعلقی ہو گئی تو شراب حرام ہو گئی. شراب جب حرام ہو گئی صحابہ کرام نے چھوڑ دی, صحابہ کرام نے چھوڑ دی, ساری سڑکوں پہ آ گئی. ٹھیک ہے, جب نہیں پیتے تھے. پھر میں نے ایک سٹیٹمنٹ بولی کہ وی آر دا لارجسٹ ٹی ٹوٹلرز ہو ڈو ناٹ انوائڈ الکوہول. ٹھیک ہے, سو سر میں چاہوں گا کہ آپ میری اس سٹیٹمنٹ کو کنٹراڈکٹ کر دیں کہ وی آر ناٹ دا ٹی ٹوٹلرز آف دا ورلڈ ہو ڈو ناٹ انوائڈ الکوہول. ٹھیک ہے, آپ نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو قرآن میں دو جگہوں پہ کہہ دیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایز اٹ از موجود ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے, ان دا بک آف ہیبری چیپٹر 5 ورس 16, in the book of Hebrew, songs of songs, Solomon, chapter 5, Hebrew nahi, galti se bol diya tha wo Hebrew, chapter 5 verse 16, wallah he is
mentioned by name. He is mentioned by name as it is in the Songs of Songs, chapter 5, verse 16. But in English, they translated Muhammad into altogether lovely. Into altogether lovely. But in Hebrew tongue, the word Muhammad is mentioned by name. Muhammad. Dim. Im is a plural of respect. Im. So Muhammadim means im is attached to the name of Muhammad sallallahu alaihi wasallam for the plural of respect. Im is the plural of respect in Hebrew. Furthermore, in Deuteronomy 18:18. Deuteronomy. Acha. Sorry. मुझे नहीं आता था वो उर्दू में तो Deuteronomy chapter 18 verse 18. Would you please give me the Bible? उर्दू नहीं वो English नहीं उस दिन जो लाए थे भाई उर्दू भाई नहीं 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 बैठे हैं मैथ्यू भाई इंग्लिश में हो ना तो वो मुझे आसानी हो जाएगी ये वर्जन कौन सा ये उर्दू वर्जन अच्छा उर्दू वर्जन अच्छा अभी वो बात भी कर लेते हैं देखिए जी आपके पास पेज है आपका हां हां ठीक है अच्छा यहां पर लिखा हुआ है मैं उन के लिए उन्हीं के भाइयों में से तेरी मांगे को एक नबी बर्पा करूंगा और अपना कलाम उसके मुंह में डालूंगा और जो कुछ मैं उसे हुक्म दूंगा वही वो उसे उनके भाइयों में से ड्यूटरोनमी ये तो ज्यूज की बुक है ना ओल्ड टेस्टामेंट ऑफ बाइबल की बुक है ओल्ड टेस्टामेंट की तो है ना रेफर टू ज्यूज दिस बुक ऑफ ओल्ड टेस्टामेंट इज रेफर टू ज्यूज ना फर्स्ट फाइव ओल्ड जो बुक्स हैं बाइबल की फर्स्ट फाइव बुक्स हैं ओल्ड टेस्टामेंट की वो तो है ही ज्यूज की ना रेफर होती है ज्यूज को ठीक है अब मैं आपसे मैथ्यू भाई मैं अगर आपसे पूछूं कि ज्यूस के कजन्स कौन है उनके ब्रदरन कौन है ज्यूस के ब्रदरन कौन है पर हिस्ट्री बता रही है कि अरबी हैं नो सर यू आर नॉट द कजन्स ऑफ ज्यूस क्रिश्चियन देखें क्रिश्चियनिटी आपने एक बात की थी क्रिश्चियन और अब बात जरा डायलेक्ट हो ही गई है टॉपिक डायलेक्ट हो ही गया तो बात कर ही लूं The word Christianity is not present in the Bible. The word Bible itself not present in the Bible. Would you please, I'm challenging you, if you please give me the name Bible from the Bible. Okay. All right. The word Bible is derived from Greek word, Biblos. Biblos, which means library of books. Okay? That's it. It has only that kind of that sort of worth, the word Biblos. All right. Now, Muhammad sallallahu alaihi wasallam belongs to Quraysh. Hazrat Muhammad ka taluq Quraysh ki kabile se. I'm sorry, I was speaking in English. Hazrat Muhammad sallallahu ka taluq Quraysh kabile se tha, jo Arab ka ek sub kabila tha. Arabiyon ka ek sub kabila tha, Quraysh. Theek? Bahut sare kabile the jinme Quraysh bhi tha. تو عربی حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کے کتنے بچے تھے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دو کون کون اسحاق اور اشمعیل ٹھیک اسحاق کے بیٹے یعقوب پھر یعقوب کی یہودا اور سون اون اینڈ اون ٹھیک اشمعیل جو کہ مسلمان جو ہیں عربی اپنے آپ کو ان سے تشبیہ وہ دیتے ہیں اردو میں کیا کہتے ہیں شجرہ نسل جو ہے ان کی جو جن انسیسٹرز ہیں ان کے جو آبا و اجداد ہیں اسماعیل حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے پھر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے ان کی کڑی مل جاتی ہے
عربی, جیسا کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام اکارڈنگ ٹو بائبل وہ دوسرے بیٹے تھے اور حضرت اسحاق علیہ السلام نہیں, اکارڈنگ ٹو بائبل کی میں اچھا اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے سوری سوری مجھے لگی اس میں یاد آ گیا, ہاں ہاں ٹھیک, یہ تو تبھی بات ہوگی جب ٹاپک آئے گا از دا بائبل گاڈز ورڈ, ٹھیک آل رائٹ. حضرت یعقوب علیہ الصلاۃ والسلام کی اولاد میں سے جیوز ہیں اسحاق علیہ الصلاۃ والسلام کی, اور حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کے اولاد سے کون ہے عربی. اب جیسا کہ یہ دونوں بھائی تھے اور یہ اولاد ان کی اولاد ہیں دونوں اسماعیل یہ عربی اور یہودی, تو یہ آپس میں کیا ہوئے کیا نہیں ہوئے, اوکے آل رائٹ نہیں ہوئے بھائی. اچھا وہ دونوں ایک منٹ ایک منٹ مجھے بولنے کا موقع دیجیے سر, مجھے بولنے کا موقع ٹھیک ہے میں پوچھ رہا ہوں آپ سے, ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے, کیونکہ آپ نے کیونکہ کئی بار آپ نے مجھے میری بات کا جواب دیا اور پھر میں نے اس پہ ریئیکشن لیا, تو اس بات پہ میں کیوں نہ لوں. پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ سر. ہاں جیسا کہ ٹھیک ہے آپ نے کہا کہ نہیں تھے, ٹھیک ہے وہ کزن نہیں تھے, اوکے وہ کزن تھے, تو جیوز اور جو عرب قوم تھی وہ آپس میں برادرن ہیں, امنگ دا برادرن آف دا جیوز, آف دا جیوز ناٹ فروم دا جیوز, not the brethren of Jews, among the brethren of Jews, all right. So he will put, I'm just going through the verse ke major ha, I will put my words in his mouth. Agar main aapko kahun Nathi bhai aap mera saath dijiyega, agar main aapko kahun read la ilaha ha, I'm putting my words into your mouths. ٹھیک ہے, this is called putting words in your mouth. اس کے بعد سر آپ اس کے بعد والی آگے آگے آیت بتائیں گے, آیت کیا تھی, ہاں تو سر مجھے یہ بتائیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کس اولاد میں سے تھے, حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے تھے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کلیم کیا قرآن کو, اللہ کا کلام کو کلیم کیا, اللہ کا کلام کلیم ہو گیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ بول بھی دیا جیسا کہ آیا تھا, ٹھیک ہے. تو اللہ پٹ ہز ورڈ انٹو دا ماؤتھ آف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم لائک انٹو دھی. اگر آپ انگلش بائبل لے آئے نا, انگلش بائبل لے آتے تو آپ کو یہ ورس میں بہت زیادہ اچھے طریقے سے سمجھا دیتا, اردو بائبل سے ذرا مجھے ہو جاتا. ہاں بالکل, کیونکہ بات ہو گئی ہے نا, یہاں پہ ایک سٹیٹمنٹ آپ نے بنائی تھی. پھر یہ پوائنٹ تو کلیئر ہو گیا, ڈیوٹرونومی 18:18 میں نے اپنا پوائنٹ دے دیا آپ کو, ٹھیک ہے. اگر انگلش بائبل ہوتی تو اس وقت اور زیادہ اچھا ہوتا. ہاں لائک انٹو دھی, ہاں وہی میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا لائک انٹو دھی. تو مجھے یہ بتائیے کہ موسیٰ کے مانند تھے, چلے یہ اب میں ایکسپلین کرتا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے کس طرح مانند تھے, ٹھیک ہے. آپ کہتے ہیں کہ دس ورس از کمپلیٹلی اینڈ ہولی ریفرز ٹو جیزس کرائسٹ, آپ کا ایمان ہے, ٹھیک ہے. اب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیو نہیں تھے, حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی جیو, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جیو تھے, حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جیو تھے, اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جیو تھے. آپ کو کہہ رہا ہوں نا انگلش میں ہوتا تو
اچھا ہوتا اگر آپ کو میری اردو کی نا ذرا اس طرح دہی ہو گئی ہے اردو کی یہاں پہ آج, تو آئی ایم ریئلی سوری. حضرت موسیٰ یہ لائک انٹو دیپ پہ بات کروں گا کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جیو تھے, حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جیو تھے, ٹھیک. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ماں کے بطن سے پیدا ہوئے اور میل انٹروینشن سے ہی پیدا ہوئے. حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام میریکولسلی پیدا ہوئے وداؤٹ اینی میل انٹروینشن, ٹھیک. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح پیدا ہوئے؟ میل اور فیمیل دونوں کی انٹر کراس سے پیدا ہوئے, ٹھیک ہو گئے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ آئی ایم ناٹ کم ٹو ڈسٹروائے دا لاز اینڈ کمانڈمنٹس آف دا پروفٹس ہو کیم بیفور می, ٹھیک ہے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بھی جو 10 ٹیبلٹس دیے, کیونکہ ان سے پہلے جو منسوخ ہو چکا ہوا تھا یہ جو کلام تھا, تو میں کہہ رہا ہوں کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ریویلڈ نیو لاز اینڈ نیو کمانڈمنٹس, بٹ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ڈیڈنٹ پرفارم اینی تھنگ ان فرنٹ آف ہز پیپل لائک ہی ڈیڈنٹ ڈسٹروائے دا لاز اینڈ کمانڈمنٹس آف پروفٹس بیفور ہم. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ریویلڈ نیو لاز اینڈ نیو کمانڈمنٹس ٹو ہز پیپل. سو ہو از مور لائکلی ٹو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام؟ The decision is yours. Thank you. ہاں جی کریں شروع. جی کریں. اچھا بھائی اپنی پریزنٹیشن میں جب آئے یہاں پر اسٹیج پر بھائی آئے اور اپنی پریزنٹیشن میں انہوں نے پہلا دعویٰ کیا کیا, انہوں نے کہا لیٹ دا قرآن اسپیک فار اٹ سیلف, کہ قرآن کو اپنے بارے میں خود بات کرنے دو. اس میں انہوں نے پھر کچھ آیات پیش کی جس کا انہوں نے نچوڑ یہ نکالا کہ چونکہ قرآن اپنے بارے میں خود دعویٰ کرتا ہے کہ یہ خدا کا کلام ہے اس لیے خدا کا کلام ہے. اسے لاجیکل فالسیز کی زبان میں کہتے ہیں سرکولر آرگیومنٹ, سرکولر ریزننگ. مطلب کہ آپ سے کوئی پوچھ رہا ہے کہ قرآن خدا کا کلام ہے کیوں ہے, آپ کہتے ہیں اس لیے کیونکہ قرآن میں لکھا ہے. اچھا آپ پھر کہتے ہیں کہ قرآن میں جو لکھا ہے وہ سچ کیوں ہے, اس لیے کیونکہ وہ خدا کا کلام ہے. تو یہ سرکولر ریزننگ ہے, یہ لاجیکل فالسی یا فلاسفی پڑھتے ہیں ہم کو پتا ہوگا اس کا, سرکولر ریزننگ ہوتی ہے یہ. تو اس لیے یہ اس سے تو کچھ ثابت ہی نہیں ہوتا سرکولر ریزننگ سے. تو دوسرے نمبر پر پھر انہوں نے کہا کہ قرآن واحد ایسی کتاب ہے جو اپنے بارے میں خود بولتی ہے. قرآن از دا اونلی بک وچ اسپیکس فار اٹ سیلف, یہی کہا تھا آپ نے. اب اتنی زیادہ انگلش بولتے ہیں کہ مجھے جملے زبانی یاد ہونا شروع ہو گئے ہیں, میری انگلش ٹھیک ہونا شروع ہو گئی ہے اب. ہاں چل جو بھی ہوتا ہے. اب بائبل کے بارے میں انہوں نے کہا کہ قرآن سے پہلے جتنی کتابیں تھیں سب بدل گئیں, یہ ہو گیا تو وہ ہو گیا, پتہ نہیں انہوں نے کیا کچھ کہہ دیا. لیکن ابھی جو میں نے آپ کے سامنے آیتیں پڑھی تھیں کہ قرآن تصدیق کرتا ہے بائبل کی اور اس کا محافظ بھی ہے, ان ساری باتوں کو جھٹلا دی انہوں نے ایسے اپنی سٹیٹمنٹس کے ذریعے. پھر اس کے بعد انہوں نے کہا جی برنگ اے سورہ لائک دس, یہ قرآن کا چیلنج ہے کہ اس جیسی آپ کوئی آیت نہیں بنا سکتے, کوئی اس کے جیسی. تین باتیں ہیں کہ اس جیسی کوئی 10 سورتیں لے آؤ, اس جیسی کوئی ایک آیت لے آؤ, ایک سورت لے آؤ, یا اس جیسی کوئی کتاب لے آؤ اگر سچے ہو تو. قرآن کا یہ جو چیلنج ہے, قرآن کے آنے سے پہلے ہی توریت نے میٹ کیا تھا اسے, اور یہ میں آپ کو توریت کی بات نہیں بتانے لگا, میں قرآن میں سے بتانے لگا ہوں. اگرچہ ہم اس بات کو نہیں مانتے لیکن آپ چونکہ مانتے ہیں تو آپ کے لیے بتا رہا ہوں. سورہ قصص 28 نمبر سورت 48 اور 49 نمبر آیت میں لکھا ہے پھر جب ان کے پاس ہماری طرف سے حق آ پہنچا تو کہنے لگے کہ جیسی نشانیاں موسیٰ کو ملی تھیں ویسی اس کو کیوں نہیں ملی, کیا جو نشانیاں پہلے موسیٰ کو دی گئی تھیں انہوں نے ان سے کفر نہیں کیا. کہنے لگے کہ دونوں جادوگر ہیں ایک دوسرے کے موافق, اور بولے کہ ہم سب منکر ہیں. کہہ دو کہ اگر سچے ہو تو خدا کے پاس سے کوئی کتاب لے آؤ
جو ان دونوں کتابوں جیسی ہو, کتابوں سے بڑھ کر ہدایت کرنے والی ہو. ٹھیک ہے, آپ نے وہ پیش کی تھی نا جس میں لکھا ہے کہ اس جیسی کوئی آیت لے آؤ. کوئی یہاں پر تو بائبل کے لیے بھی کہا جا رہا ہے کہ اس قرآن اور بائبل دونوں جیسی یہ کتاب لے آؤ, یا اس سے بہتر کوئی کتاب لے آؤ. اس کا مطلب یہ چیلنج ہمارے اوپر تو ہوتا ہی نہیں ہے, امپوز نہیں ہوتا ہمارے اوپر, کیونکہ ہماری کتاب کے بارے میں آلریڈی قرآن کہہ رہا ہے کہ یہ ایسی ہی کتاب ہے جیسی قرآن ہے. اچھا, ٹائم نا ابھی نوٹ کیجیے, کروں شروع, فون پہ تھے نا میں اس لیے. اچھا, پھر اس کے بعد سورہ کاف 46 نمبر سورت, 10 اور 12 نمبر آیت میں لکھا ہے, اسرائیل میں سے کہو کہ بھلا دیکھو تو اگر یہ قرآن خدا کی طرف سے ہو اور تم نے اسے انکار کیا, اور بنی اسرائیل میں سے گواہ اسی کی طرح کی ایک کتاب یعنی تورات کی گواہی دے چکا ہے. اسی کی طرح آپ نے کہا کہ اس طرح کی ایک سورت بنا کے لاؤ. اللہ کہہ رہا ہے کہ بنی اسرائیل میں ایک گواہ اسی طرح کی, وہاں پر عربی زبان کا جو لفظ ہے وہ ہے مثلی ہی, یعنی کہ بالکل اسی طرح کی کتاب یعنی تورات کی گواہی دے چکا اور ایمان لے آیا. آگے لکھا ہوا ہے 12 آیت میں, اور اس سے پہلے موسیٰ کی کتاب تھی, یعنی کہ وہ جو بات ہو رہی ہے موسیٰ کی کتاب کی بات ہو رہی ہے, لوگوں کے لیے رہنما اور رحمت. یہ تو تھی قرآن کی بات کہ قرآن بائبل نے اس کو میٹ کیا اس چیلنج کو, اس لیے ہمارے اوپر امپوز نہیں ہوتا, یہ ہمارے لیے چیلنج ہے ہی نہیں ہے, کیونکہ قرآن خود کہہ رہا ہے کہ بائبل بھی قرآن جیسی کتاب ہی ہے. دوسرے نمبر پر اس چیلنج کو شیطان نے بھی میٹ کیا ہوا ہے. سورہ نجم 53 نمبر سورت, میرے پاس سارا کچھ پڑا ہوا ہے, میں جو باتیں بتا رہا ہوں وہ سب ان کتابوں میں لکھی ہوئی ہیں. احادیث ہیں میرے پاس, بایوگرافیز ہیں اور سیرت ہے, حدیث ہے میرے پاس, لغات بھی رکھی ہیں عربی کی میں نے ڈکشنری سے. سورہ نجم 53 نمبر سورت 19 نمبر آیت سے جو ہے ایک واقعہ منسلک ہے, جس واقعے کا نام ہے واقعہ گرانیک. اچھا, اس واقعہ کے مطابق ایک دفعہ پیغمبر اسلام کو ابلیس بھی آیتیں دے کر گیا تھا, لیکن بعد میں اللہ نے جو ان قرآن کی وہ آیات تھیں جو ابلیس دے کر گیا تھا اس کو ختم کروا دیا. اور اس کا ثبوت قرآن کے اندر ہی موجود ہے, سورہ حج 22 سورت اس کی 52-53 نمبر آیت, لکھا ہے, سنیے غور سے سنیے, اور ہم نے تجھ سے پہلے کوئی بھی ایسا رسول اور نبی نہیں بھیجا کہ جس نے جب کوئی تمنا کی ہو اور شیطان نے اس کی تمنا میں آمیزش نہ کی ہو. پھر اللہ شیطان کی آمیزش کو دور کر کے اپنی آیتوں کو محفوظ کر دیتا ہے. ٹھیک ہے, اب بات یہ ہے کہ پہلے نمبر پر اس آیت میں لکھا ہے کہ آپ سے پہلے حضرت محمد پریشان ہوئے, جب لوگوں کو بھی جب یہ پتہ چلی تو حیرت والی بات تھی کہ اللہ کے نبی کو شیطان کیسے آیتیں دے کر جا سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ حیرت والی بات نہیں ہے, آپ سے پہلے بھی جو نبی آتے تھے ان میں بھی شیطان آمیزش کرتا تھا, لیکن ہم اس کی آمیزش کو ختم کر کے اپنی آیتوں کو پاک کر لیتے تھے. لیکن محمد حسین اکل جو ہے وہ اس میں لکھتے ہیں کہ لکھا ہے کہ اس آیت کے اختتام پر, یہ جو آیت انہوں نے پڑھی تھی نا سورہ نجم کی 19 نمبر آیت, وہ آیت تھی کہ لات و عزا اور تیسری دیوی منات ہے, ان کی بے بسی پر غور کیا ہے. تو اس آیت کے آخر میں آ حضرت کی زبان سے یہ جملے قرآن ہی کے لہجے میں نکلے. کس کے لہجے میں؟ قرآن ہی کے لہجے میں نکلے. ان بتان حسین و بلند سے ان دلش کی شفایت کی جا سکتی ہے, مطلب کہ جو لات منات اور عزا تین دیویاں تھیں جو کعبے کے اندر سٹیچوز پڑے تھے 360, سب سے بڑے بت کا نام اللہ تھا جس کی چھاتی پر وہ کریسنٹ مون تھا جو آج اسلام کی ہر چیز پر ہے, وہ اس لیے ہے, تو وہ کریسنٹ مون تھا اور وہ اس کی اللہ کی تین بیٹیاں تھیں لات منات اور عزا, اور یہاں پر حضرت محمد نے کہا کہ ان سے بھی شفایت کی جا سکتی ہے. اور یہ حیات محمد صفحہ نمبر 205 پر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ قرآن کے لہجے میں وہ آیتیں نازل ہوئیں. اس کا مطلب پتہ ہے کیا ہے؟ کہ ابلیس نے قرآن کی جیسی ہی ان کو آیتیں نازل کر دیں اور پتہ ہی نہیں چلا. چیلنج کیا گیا تھا کہ اس جیسی صورت بنا لو, ابلیس نے بنا کے دکھا دیا. اچھا, صرف اس نے بنا کے نہیں دکھائیں, اس نے نازل بھی کر کے دکھائیں, پھر ان کو قرآن میں لکھا بھی گیا. وہ پھر بعد میں ہمیں بتایا جاتا ہے کہ ان کو نکال دیا گیا, پتہ نہیں کتنی دفعہ دی ہوں گی انہوں نے, پتہ نہیں کتنی کو نکالی ہیں, یہ تو اللہ کو ہی پتا ہو, ہمیں کیا پتا ہو. اچھا, یہی چیلنج جنات نے بھی میٹ کیا. جنات, اگر آپ سورہ جن پڑھیں
72 نمبر سورت 1 سے 15 نمبر آیات پڑھیں تو پتہ کیا لکھا ہے؟ پہلے حضرت محمد کو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہہ دو کہ مجھے اس بات کی وحی آئی ہے کہ کچھ جن مجھ سے قرآن پڑھتے سن گئے، پھر انہوں نے اپنی قوم سے جا کر کہہ دیا. آگے جنوں کا کلام شروع ہو جاتا ہے جو انہوں نے اپنی قوم سے کیا تھا. ہم نے عجیب قرآن سنا ہے، یہ جن کہہ رہے ہیں، جو نیکی کی طرف رہنمائی کرتا ہے، سو ہم اس پر ایمان لائے ہیں اور ہم اپنے رب کو کا کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں گے، اور ہمارے رب کی شان بلند ہے اور نہ اس کی بیوی ہے اور نہ بیٹا ہے، اور ہم میں سے بعض بے وقوف ہیں جو اللہ پر جھوٹی باتیں منایا کرتے ہیں. نون نون، یہ جو آپ کہتے ہیں نا، وہ دیکھیں میں نے یہ بھی سیکھ لیا. اچھا انگریزی والا. اچھا یہاں پر دیکھیں جنات اسی لہجے میں بات کر رہے ہیں جس لہجے میں قرآن نازل ہوا ہے. تو یہ تو چیلنج پتہ نہیں کس کس نے میٹ کیا ہوا ہے. آپ کو اور بہت ساری ایسی دستاویزات جو ہیں ان کے آپ کو نسخے یہاں پر دکھائے جا سکتے ہیں جو قرآن کی اسی طرح لکھی گئی ہیں جس طرح قرآن لکھا گیا تھا. تو یہ کوئی ویلڈ ہے ہی نہیں ہے چیلنج، اور اگر لیٹ سپوز اگر چیلنج ہے بھی ہے تو اسے بہت سارے لوگوں نے میٹ کیا، بہت ساری اور مخلوقات نے بھی، انکلوڈنگ شیطان. اچھا انہوں نے پھر عربک بائبل کی بات کی کہ 1400 سال اس چیلنج کو میٹ کرنے کے لیے 1400 سال بعد آج عربک میں ایک بائبل بنائی ہے انہوں نے. پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ عربک ٹرانسلیشن ہے جیسے اردو میں ٹرانسلیشن ہے، ٹھیک ہے. دوسرے نمبر پر یہ کہ اگر کوئی علیحدہ سی بائبل ہے تو اس کی ایویڈنس انہوں نے نہیں دی. میں آپ کو ہر بات کے لیے ثبوت دے رہا ہوں، آپ نے کوئی ثبوت نہیں دی، صرف یہ ہوائی تیر تھا بھائی. اچھا آرگیومنٹ تب ہی آپ کا اسٹرانگ ہوتا ہے جب اس کو سپورٹ کرنے کے لیے آپ کے پاس ایویڈنس ہو، نہیں تو وہ آرگیومنٹ نہیں کنسیڈر کیا جاتا. اچھا دوسرے نمبر پر یہ ہے کہ یہ آپ کی اسٹیٹمنٹ ویسے ہی غلط ہے، یہ آپ کی جو ہے وہ خوش فہمی ہے کہ بائبل اس لیے انہوں نے کیا. انہوں نے بائبل کو، اگر بائبل کا عربی زبان میں ترجمہ کیا، اس لیے کیا تاکہ عربی زبان بولنے والے لوگوں تک نجات پہنچے، خدا کا کلام پہنچے. آپ نے جو کہا کہ جی یہ کوشش کی تھی، یہ غلط ہے. کیوں؟ کیونکہ قرآن نے تو آپ کو خود بتا دیا کہ یہ آلریڈی ویسی کتاب ہی ہے، بائبل جیسا قرآن ہے، تو ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے. اچھا پھر اس کے بعد، ہاں پھر انہوں نے کہا کہ اس میں انہوں نے بڑی دلچسپ بات کی کہ اگر آپ جیسے اور میرے جیسے جن کو عربی نہیں آتی، اگر ہم اس بائبل کو پڑھ لیں تو ہمیں تو چونکہ عربی نہیں آتی تو ہمیں نہیں سمجھ آئے گی، ہم مان لیں گے، لیکن اگر کوئی عربی پڑھنے والا جس کی زبان عربی ہے اس کو وہ سمجھ آ جائے گی، ہے نا. اس کا مطلب عربی میں جو بھی پڑھائی جائے وہ سمجھ آ، آپ اسے مان لیں گے جو بھی عربی میں پڑھائی جائے؟ ایسے نہیں ہوتا. ہر اسٹینڈرڈز ہوتے ہیں، کوئی کرائٹیریا ہوتا ہے کسی چیز کو دیکھنے کا، کانٹیکسٹ ہوتا ہے ہر چیز کا، سیاق ہوتا ہے. اچھا پھر اس کے بعد انہوں نے کہا جی ڈائریکٹ ریولیشن ہے، وہ کتنا ڈائریکٹ ہے ہم نے دیکھ لیا تھا میری پریزنٹیشن میں. اچھا پھر انہوں نے سائیکالوجی والا آرگیومنٹ پچھلی دفعہ بھی دیا کہ سائیکالوجی کے مطابق جو خواب جس زبان میں دیکھتا ہے وہی اس کی مادری زبان ہوتی ہے. میں نے ویسے ابھی تک میری ناقص عقل یہ سمجھنے سے قاصر ہے کہ خواب کسی زبان میں کس طرح دیکھا جاتا ہے، کسی سرٹن زبان میں، مجھے نہیں یہ بات سمجھ آتی کہ کس طرح کسی سرٹن زبان میں ایک خواب دیکھا جاتا ہے. انگلش میں اگر آپ دیکھیں تو کیسے خواب دیکھ رہے ہوں گے انگلش میں، میں میری سمجھ میں نہیں ہے. اچھا ہاں فلم دیکھی جا سکتی انگلش میں. اچھا پھر اس کے بعد، اچھا مسلمز جو ہیں وہ پوری دنیا میں بہت نیک ہیں، بہت اچھے کام کر رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے ریسنٹ جو ریسنٹ پاکستان، اکثر ہم افسوس کرتے ہیں کہ پاکستان بہت باتوں کے پیچھے، لیکن آپ جو ہے اپنے دلوں پر ہاتھ رکھ لیں، آپ کو خوشخبری سنانے جا رہا ہوں، پورنوگرافی میں پاکستان پہلے نمبر پر ہے. ہاں جی کرپشن میں، آپ کی جتنے اسلامی ممالک ہیں آپ ان کو دیکھیں، وہاں پر کوئی نہ کوئی مسئلہ ہے. اگر اس مسلمانوں کی دنیا بہت اچھی ہے اور مسلمان بہت اچھے ہیں تو سارے دوڑ دوڑ کے یورپ میں کیا لینے جاتے ہیں، ویسٹ میں کیا لینے جاتے ہیں، اپنے ملکوں میں آ کر رہے. بلکہ آپ کسی کو بھی نہیں کہتے سنیں گے کہ میری بڑی خواہش ہے میں سعودی عرب جاؤں، میں ترکی جاؤں، سب کہتے ہیں میں امریکہ جاؤں، ہیں میں یو کے جاؤں، میں فرانس جاؤں، سب کی یہ خواہش ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ مسلمان بڑے پاک لوگ ہیں، تو پاک لوگ ہیں تو پھر کیوں جا رہے ہیں؟ اچھا فرض کریں آپ پاک ہیں تو وہ ناپاک ہیں، تو ناپاک لوگوں میں کیا کرنے جا رہے ہیں؟ وہ تو آپ کو بھی خراب کر دیں گے، اپنے ملک میں رہنا چاہیے. تو یہ تو بہت ہی عجیب سی بات ہے. خیر پھر بھی چلیں، فرض کیا اگر آپ پاک ہے ہی ہیں تو آپ کا پاک ہونا قرآن کو تو خدا کا کلام نہیں نا ثابت کرتا.
अच्छा, फिर आपने कहा कि वी ऑलवेज स्पीक ऑफ मेजोरिटी, ये आपकी बात नहीं करने लगा, मैं आपकी दिल से इज्जत करता हूँ इस बात के लिए, ऑन ऑन द मतलब कि कैमरा में ये बात कर रहा हूँ कि मैं दिल से इस बात के लिए इज्जत करता हूँ कि आप अपने जो दूसरे फेलो ह्यूमंस हैं उनसे प्यार करते हैं, चाहे वो किसी भी रंग नस्ल नस्ल जात मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं, आप हमारे यहाँ आकर बैठते हैं, बहुत बड़ी बात है। लेकिन ये जो आपने बात कही है ना, ये आपके लोगों को रिप्रेजेंट करती है, वैसे कि हम मेजॉरिटी को ही देखते हैं, बाकी पाकिस्तान में हमें कोई नहीं देखता, मेजॉरिटी को ही देखते हैं। अच्छा, इन्होंने कहा हम सबसे ज्यादा चैरिटेबल कौम है, बिल्कुल ऐसा ही है, लेकिन चैरिटी जाती कहाँ है पता है आपको? जितनी दहशतगर्द तंजीमें, कहाँ से इतना पैसा इनके पास आया, ये सारी चैरिटी उनको जाती है। नहीं, मुझे मैं किसी बात को नहीं डिफेंड कर रहा, मैं आपकी बात पे अपना वो कमेंट कर रहा हूँ, मेरा तो कोई आर्ग्यूमेंट ही नहीं था जिसे मैं डिफेंड करूँ, मैं आपकी बात पे कमेंट कर रहा हूँ कि ये जितने जो होते हैं ना, ये सारे दहशतगर्द तंजीमों को जाते हैं। आपने देखा है उनके पास जदीद असला और ऐसी ऐसी टेक्नोलॉजी, और उनके पास ऐसे ऐसे लोग हैं जो इतने इतनी अच्छी टेक्नोलॉजी है, लैपटॉप्स इतने अच्छे सिस्टम, लोगों के हैक कर लेते हैं, पूरे हैकर्स हैं वो, अच्छा खासा पैसा उनको चाहिए होता है ये काम करने के लिए, और ये सारा पैसा यहीं से आता है। अच्छा, मैं ये नहीं कह रहा कि आप ऐसे हैं, मैं आप पर कोई शख्सी किसी किस्म की तनकीद नहीं कर रहा, हाँ दो दफ़ा मैं आपसे मिल चुका हूँ और मैं जान चुका हूँ आपको कि आप उन लोगों में से नहीं है, लेकिन मैं आपको, आपने कहा ना कि वी स्पीक फॉर मेजॉरिटी, तो आई एम स्पीकिंग फॉर मेजॉरिटी, ठीक है, आपके स्टैंडर्ड पर ही उस बात को चेक कर लो। अच्छा, फिर उसके बाद आपने कहा जी औरतों को, अगर से ख़वातीन की डिबेट नहीं थी कि कुरान या बाइबल कौन ख़वातीन को ज़्यादा हकूक देता है या अच्छे या सही हकूक देता है, लेकिन उन्होंने खाम खास को खींचतान के इसके अंदर शामिल किया, और इन्होंने सूरह निसा की बात की कि सूरह निसा में जो है लिखा हुआ है कि अपना आप अगर शादी चार रख सकते हो बीवियाँ, और लेकिन अगर आपको लगे कि आप पूरा नहीं उनके हकूक नहीं कर सकते तो फिर एक रखो। खैर, ये एक अलग बहस है कि इसका मतलब जो आपने बताया वो है या नहीं, आपको ये बताता चलूँ कि अगर बराबरी ये नहीं होती, हकूक ये नहीं होते, हकूक ये होते हैं कि जिस तरह मर्दों को कहा गया ना, इस तरह औरत को भी कहना चाहिए था कि आप चार शादियां कर सकती हैं, लेकिन अगर आपको लगे कि आप चारों मर्दों के हकूक नहीं पूरी कर सकती तो फिर आप एक मर्द से ही करें, हैं ये बराबरी, ये हकूक की बात है। अच्छा, फिर उसके बाद अगर एक मर्द के साथ चार बीवियां खड़ी होंगी, मैं दुबई गया था, मैं उधर रह कर आया हूँ, तो उधर अरबियों के साथ इतनी औरतें होती थी, तो हम देख के परेशान होते थे, इतने सारे बच्चे। मैं एक दफ़ा एक आइसक्रीम पार्लर में गया बास्किन रॉबिन्स में, तो वहाँ पर वो पूरा पार्लर ही भरा हुआ था बच्चों से, और उसके तो अगर एक अरबी के साथ चार औरतें हों तो वो मोमन है, एक औरत के साथ चार मर्द हों तो वो क्या होगी फिर? हाँ, वो प्रोस्टिट्यूट होगी, तो ये किधर के हकूक हैं भाई? अच्छा, फिर उसके बाद इन्होंने कहा कि ख्वातीन को बड़े हकूक दिए जाते हैं, आपको मैं आयत पढ़ के सुनाता हूँ। अच्छा, सूरा बकरा दूसरी सूरत, उसकी 223 नंबर आयत में लिखा है, तुम्हारी औरतें तुम्हारी खेती हैं, तो अपनी खेती में जिस तरह चाहो जाओ और अपने लिए आगे भेजो, और खुदा से डरते रहो और जान रखो कि एक दिन तुम्हें उसके रूबरू हाजिर होना है, और ऐ पैगंबर ईमान वालों को बिशारत सुना दो। बाइबल के मुताबिक खुशखबरी क्या है? कि यीशु मसीह हमारा निजात दहिंदा है, उसने स्लीपर हमारी जान हमारे लिए जान दी। यहाँ पर लिखा है कि औरतें तुम्हारी खेती हैं, जिधर से चाहो जाओ और ये खुशखबरी सारी उम्मत को सुना दो, ये खुशखबरी है। अच्छा, इस आयत की तफसीर और शान नजूल में हदीस में से आपको बताता हूँ। अब्दुल समद बिन अब्दुल वारिस से रवायत है कि उनसे, खैर पूरी चैनी में सुनाता, हाँ मैं बताता हूँ, लिखा है कि वो बताते हैं कि इस आयत, इसका मतलब है कि जिस आयत सूरह बकरा दूसरी सूरह 223 नंबर आयत, इस आयत के बारे में वो कहते हैं कि इसका मतलब, इसके बारे में फरमाया कि पीछे से भी आ सकता है, मर्द जो है पीछे से भी आ सकता है। और इस हदीस को मोहम्मद बिन यहिया बिन सैयद कतान ने अपने वालिद से, उन्होंने उबैदुल्लाह से, उन्होंने नाफे से, उन्होंने अब्दुल्ला बिन उमर से रवायत किया। सही बुखारी जिल्द नंबर 2 हदीस नंबर 4527। आगे सुने, ये तो ये इसका शान नजूल था इस आयत का, कि क्यों सॉरी तफसीर थी इस आयत की। इस आयत की तफसीर में बताया गया कि पीछे से भी मर्द सवारी डाल सकता है। आगे सुने, अब इस ये मैंने आपको इसकी तफसीर बताई, आगे शान नुज़ूल सुने कि आयत नाज़िल होने की वजह क्या थी।
ہم سے ابو نہیں. میں اس لیے حدیثیں ساتھ لے کر رہا ہوں, کسی بات میں شک ہو اسی وقت بعد میں دو گھنٹے بیٹھ سکتے ہیں صرف چیک کرنے میں. ہم سے ابو نعیم نے بیان کیا, کہا ہم سے سفیان سوری نے بیان کیا, اور ان سے محمد بن منقدر نے, اور انہوں نے جابر سے سنا, انہوں نے بیان کیا کہ یہودی کہتے تھے کہ اگر عورت سے ہم بستری کے لیے کوئی پیچھے سے آئے گا تو بچہ بھینگا پیدا ہوگا. اس پر یہ آیت نازل ہوئی کہ تمہاری بیویاں تمہاری کھیتی ہیں, سو اپنے کھیت میں آؤ جدھر سے چاہو. اب یہودی جو ہیں, میں اس بات کو خیر اس طرح سے سمجھتا ہوں کہ دیکھیں یہودی ان کو منع کرتے تھے کہ آپ پیچھے سے سواری نہ ڈالا کرو, بچے پہنگے پیدا ہوں گے, اور اس کی وجہ سے یہ آیت نازل ہوگی کہ نہیں آپ کی کھیتی ہیں, یہ ان کو جدھر سے مرضی سواری ڈالو آپ عورتوں کو. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کتنے سیریس ہو گئے تھے اس بات کے لیے کہ آیت نازل ہو گئی اس بات پہ. تو خیر آپ نے کہا خواتین کو بڑے حقوق دیے ہیں قرآن نے, تو یہ دیکھیں کیسا کیسا سلوک کیا جا رہا ہے. حدیث میں لکھا ہوا ہے کہ کتا گدا اور عورت جو ہے نماز کرتے ہوئے سامنے سے گزر جائیں تو نماز جو ہے وہ حرام ہو جاتی ہے. اچھا پھر جنت میں جب پوچھا گیا حضرت محمد سے کہ سب سے زیادہ تعداد کس کی ہے, تو عورتوں کی بتائی, پتھروں کی, جنوں کی اور عورتوں کی. ہاں سوری دو زخم کوئی. اچھا پھر اس کے بعد انہوں نے سائنس والا کر لیا, سائنس پہ اور بائبل قرآن اور سائنس پہ الگ سے کر لیں گے. اگر سے میں شخصی طور پہ مانتا ہوں کہ مذہبی کتب جو ہیں یہ سائنسی کتب نہیں ہیں, ان میں سائنس سے متعلقہ تعلیمات ہیں, لیکن یہ سائنس ہم کہیں کہ سائنس ہی ہے تو وہ غلط ہے. لیکن پھر بھی اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو بات کر لیں گے اس پہ. لیکن ہاں جو بگ بینگ تھیوری والا آپ نے کہا, جب آپ یہ آرگیومنٹ پریزنٹ کر رہے تھے تو آپ کہتے رہے بگ بینگ تھیوری, بگ بینگ تھیوری, بگ بینگ تھیوری, بگ بینگ تھیوری. تھیوری کا مطلب ہوتا ہے ایک ایسا نظریہ جو غلط بھی ہو سکتا ہے اور صحیح بھی, جس سے متعلقہ جو ہے لوگ شور نہیں ہیں کہ یہ صحیح ہے یا نہیں. آپ خود تھیوری اسے کہتے رہے, اور اسے تھیوری کو, ایسے نظریے کو جو فیکٹ نہیں ہے, جو تھیوری ہے اسے قرآن سے آپ نے ثابت کیا. اس کا مطلب قرآن فکشن اور تھیوری بیسڈ ہے. اچھا بگ بینگ تھیوری کوئی فیکٹ نہیں ہے, سائنسدان اسے ابھی تک یہ نہیں, سائنسدان کہتے کہ ہوا تھا یہ, اس پر آگے وہ تجزیے کر رہے ہیں اور ریسرچز کر رہے ہیں. پیش گوئی کی انہوں نے بات کی حضرت محمد کی, اس پہ آگے کرتا ہوں اگر ٹائم بچا تو. انہوں نے کہا جی سورج مشرق سے نکلتا ہے اور مغرب میں غروب ہوتا ہے, یہ بھی سائنس کی بات ہے, قرآن نے بتائی ہے. بھائی سورج ادھر ہی رہتا ہے, وہ کہیں نہیں نکلتا ہے, زمین گھومتی ہے, روٹیٹ کرتی رہتی ہے. ہاں سورج نہیں نکلتا. آپ نے کہا جی دو پوائنٹ ہیں قرآن نے بتایا. قرآن نے تو یہ بھی بتایا کہ سورہ کہف میں, سوری کہف میں ذوالقرنین کے بارے میں, جس کو الیگزینڈر دی گریٹ آپ کے اسکالرس کہتے ہیں, کہ وہ اور کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں نے اسے اس جگہ بھیج دیا جہاں سورج کیچڑ والی ندی کے اندر غروب ہو رہا تھا. یہ کون سی سائنس ابھی. اچھا پھر اس کے بعد پھر آپ نے مورخین کا ذکر کیا کہ ایسے مورخین ہیں جو جنہوں نے بہت اچھا کہا, لیکن ان پہلے نمبر پر وہ مورخین سارے جو آپ نے بیان کیے وہ 19ویں صدی کے مورخین تھے, 19ویں صدی کی رائٹنگز تھیں وہ. دوسرے نمبر پر وہ مورخین جو ہیں وہ اور بڑا کچھ مانتے ہوں گے, وہ ایتھیسٹ ہوں گے ان میں سے مورخین. اگر آپ ان کی ایک بات کو مان رہے ہیں تو باقیوں کو بھی ماننا پڑے گا, چیری پکنگ تو نہیں نا کرنی چاہیے. اچھا تیسرے نمبر پر بات یہ ہے کہ انہوں نے اگر کہا کہ حضرت محمد بہت اچھے تھے, اگر ایک پولیٹیشین ہے اس نے اگر یہ کہا کہ حضرت محمد بہت اچھے تھے, وہ ایک کامیاب شخص تھے, تو اس نے ہر کسی سینس میں نہیں کہا کہ وہ ان کو نبی مانتے ہیں. وہ اس لیے کہہ رہے ہیں کیونکہ انہوں نے دیکھے ایک ایسا مذہب بنایا جو دنیا کا دوسرا بڑا مذہب ہے, ایک ایسے مذہب کے بانی ہے. اچھا ٹرینٹی پر انہوں نے بات کی, خام خواہ یہ ریڈ ہیرنگ یہ ہوتی ہے. بھائی مجھے کہہ رہے تھے کہ ریڈ ہیرنگ, آپ نے بڑی ریڈ ہیرنگس پینک کی ہیں کیمرے سے پیچھے جا کے, تو میں نے کہا بھائی آپ آگے جا کے بتائیے گا. انہوں نے کوئی نہیں بتائی, میں آپ کو بتاتا ہوں ریڈ ہیرنگس آپ نے کتنی کی ہیں. ٹرینٹی پہ بات کی, ٹاپک سے ریلیٹڈ نہیں تھا, ریڈ ہیرنگ ہے. عیسیٰ کی پیدائش پہ بات کی آپ نے اور ان کے خدا کا بیٹا ہونے پہ بات کی, ریڈ ہیرنگ ہے, اس کا ٹاپک سے تعلق نہیں تھا. قرآن میں سے جو آپ نے ان کی پیدائش کا ذکر کیا نا, اس پہ میں آپ کو تھوڑا سا بتاتا چلوں. وہ پیدائش کا چونکہ معاملہ ہے تو وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ جب حضرت مریم جو ہیں ان کو زچگی کے دوران اللہ نے ان کو کہا کہ مشرق کی طرف چلی جا. اب دیکھیں ایک عورت ہے, اس کو نواں مہینہ چاہ رہا ہے اور آپ اسے کہنے کہ جا ہم بلا ادھر سفر کر کے. اور پھر لکھا ہے کہ اللہ اسے کہتا ہے کہ وہ کھجور کے درخت کو ہلا, وہ کھجور کے درخت, وہاں حاملہ عورت کو کھجور کا درخت لانا پڑے تو بلڈوزر چاہیے ہوتا ہے. ایک پہلی وہ اتنی اذیت میں, اوپر سے اللہ کہنے کہ اس کو ہلا اور اوپر سے کھجوریں گریں گی اور وہ کھا. پھر اللہ کہہ رہا ہے کہ اپنی آنکھیں جو ہیں اس کو ٹھنڈی کر, اور اگر کوئی تجھ سے پوچھے تیرے بارے میں تو اسے کہنا کہ میں روزے دار ہوں. مطلب کہ حضرت مریم روزے دار نہیں تھی, ان کو کہنے کھجوریں بھی کھاؤ لیکن آپ جھوٹ بول دینا. تو اس کے بعد انہوں نے اللہ کے حضرت عیسیٰ کے ختنے کی بات کی اور پتہ نہیں کیا کیا باتیں کی, وہ جب کریں گے ان کی ڈیوینٹی پر بات سنشپ پہ پھر کریں گے. اچھا جی
इन्होंने खैर उसके बाद जो अपने रिबटल्स में आके इन्होंने बातें की, उनके लिए किसी बात के लिए इन्होंने एक भी सबूत नहीं पेश किया। इन्होंने कहा जी वही की कैफियत के फौरन बाद वो लिखवा दिया करते थे और इसलिए सारा महफूज हो गया और ये उसी तरह से है। मेरे एक भी आर्ग्यूमेंट को इन्होंने रिफ्यूट नहीं किया, इन्होंने नहीं आके बातें बताई हैं और कम से कम जो बातें बताई थी उनके लिए तो कोई एविडेंस दे देते, उनके लिए भी कोई एविडेंस नहीं दी इन्होंने। तो उस्मानी कुरान तुर्की में पढ़ा हुआ है, मैंने जो आपको हदीसें सारी सुनाई कि उस्मान ने कुरान जमा किया था, उसके बाद वो खलीफा था और किसी की जरूरत ही नहीं थी कि उसकी बात को चैलेंज करता। वो इतना क्या उसे कहते हैं सख्त किस्म का शख्स था कि उसने मुतसादम नुस्खे कुरान के जलवा दिए थे और आप कहने कि नहीं उसके अलावा भी कोई था कुरान जो अब तक महफूज है और उसकी नजरों से उजल रहा वो। अच्छा अच्छा शायद आपने इन्होंने पता क्या कहा शराब के बारे में, इन्होंने कहा जी वो लिखा पाकीजा शराब, आपने ये नहीं पढ़ा पाकीजा शराब होगी तो पाकीजा, अल्लाह ने ये तो नहीं कहा कि पाकीजा शराब हराम है, पाकीजा शराब तो ठीक है। अच्छा पहले नंबर पर मैं आपकी दोनों बातों से एग्री करता हूँ कि अल्लाह ने जहाँ पे अल्लाह ने पाकीजा शराब की बात की है वहां पे गंदी शराब की बात नहीं की, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि गंदी शराब का जिक्र नहीं है। सूंड की या मेजिश वाली शराब जो है मैंने इसलिए पहले बताया था कि मौलाना मौदूदी और बेशतर मुफस्सरीन कहते हैं कि अरबों की फेवरेट शराब है और ये जन्नत में मिलनी है आपको। असल में अल्लाह ताला ये बता रहे हैं कि दो किस्म की शराब, एक सूंड की या मेजिश वाली और एक पाकीजा मोहर लगी हुई पीसी वाली, दोनों होंगी, पाकीजा भी होगी और सूंड की या मेजिश वाली भी होगी, दोनों ही मिलनी है, तो मिलनी है शराब आपको। और वैसे भी अगर आप कहें चूंकि ये पाक है इसलिए इसका नशा नहीं होता तो फिर नाम कोई और रख लेते, नाम ही गलत रखा है, जामेश्री रख लेते, कोई और मशरूबात इतने होते हैं कोई और नाम रख लेते। अच्छा गसलात का इन्होंने 5:16 का हवाला दिया, वहां पे लिखा हुआ है मोहम्मदीम लफ्ज आया जिसका ये कहते हैं कि ट्रांसलेट करते हुए गलत कर दिया, वो हजरत मोहम्मद की पेशनगोई है, उनकी पेशनगोई कतअन नहीं है ये, और वो सीगा जमा का लफ्ज है मोहम्मदीम। मैं आपको सीगा वाहिद के वाहिद का मोहम्मद जो पूरा नाम बन जाएगा ना 12 हवाला जात बाइबल में से देता हूँ, वो आप घर जाके पढ़ें और वहां पर आप देखिएगा कि खुदा ये नाम लेकर कैसी कैसी मुसीबतें अजियतें और लानतें नाजिल करने की बातें कर रहे हैं। तो खौफ करना चाहिए खुदा का, आप एक नबी की बात करने और आप उनको उस मेयार पर पूरा उतारने की कोशिश कर रहे हैं जिसके बारे में अल्लाह ने बहुत सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए। तो बहुत बहुत शुक्रिया एक बार फिर से, बाकी गुफ्तगू अगर कोई तो। जहाँ तक आपके रेड हेरिंग्स की बात थी तो ऐसी सच मैंने कोई रेड हेरिंग नहीं फेंकी थी, यहाँ से लोगों ने छेड़ा था तो मैं बोला था, यहाँ आपने अपने पॉइंट्स में कुछ बोला था मैंने लिखा है नोट किया हुआ है, आपने बोला था तो मैंने उसको रिफ्यूट किया था। और जहाँ तक बात रही कि आपने कहा कि मैंने आपकी किसी भी पॉइंट को रिफ्यूट नहीं किया, मैंने आपको थ्रू विजडम रिफ्यूट किया काफी बातों को, मसलन आपने कहा कि मेरे जो सर्कुलर रीजनिंग थी मेरी वो भी विजडम पे थी, ये भी रिफ्यूटेशन है कि वो इल्हामी किताब ऐसे जैसे आपने बात करी दी है कि कुरान खुद कह रहा है भाई कि मैं अल्लाह की किताब हूँ मुझे अल्लाह ने उतारा है, तो मुझे कोई ऐसी वर्स दिखा दे जहाँ पे बाइबल कहती कि मैं बाइबल खुदा की तरफ से उतारी गई हूँ। ठीक नहीं ये बात गलत है ये गलत बात है ना, नहीं ये बहुत बड़ी गाली है ये बात बहुत बड़ी गाली है, खाना खिलाना नहीं जहाँ खाना खिलाना पैसे लगने वाली बात आ जाए तो भाई ने मुझे हाँ बिल्कुल नहीं बिल्कुल मैं आपका भाई हूँ, यहाँ पर अभी जेब में भी देखना आपको यहाँ से निकालने तो हमें तो फाके पड़ जाए, आप यहाँ से चले जाए हमें तो फाके पड़ जाए, मैं वैसे एक बात कर रहा हूँ आपको यहाँ से निकाल देना इस वक्त तो हमें तो फाके पड़ जाए, इतना पैसा आपकी जेब में आपने 1000 इनाम भी रखा था वो बाद में बोलिए वरना मैं 1000 लेके जाता आपसे बिल्कुल मैं भूल गया हूँ वो बात, मैंने बता दिया वो मैं बात भूल गया हूँ। और दूसरी बात ये कि रेड हेरिंग कोई नहीं थी ऐसा सच, मुझे छेड़ा गया था तो वो रेड हेरिंग या आप उसको डिस्प्यूटेशन कह लें वो बात करनी पड़ती मुझे। और रही बात आइंदा आने वाले हमारे मनाज़रों की डिबेट्स की, तो इंशाल्लाह अब जो कंक्लूडिंग रिमार्क्स हैं मेरे वो एज सच मैं तब ही लिखूंगा या आपसे इधर रिप्रेजेंट करूंगा जब हम
از دا بائبل گاڈز ورڈ پہ بات کریں گے, کیونکہ اس وقت میں صرف ڈیفینڈ کر رہا ہوں تو اس وقت میں اتنا کچھ نہیں بول پاؤں گا. کنکلوڈنگ ریمارکس میں آئی بلیو جب میں بات کر لوں گا از دا بائبل گاڈز ورڈ, پھر اس کو کمپیئر کریں گے ود رسپیکٹ ٹو ہسٹری, تھیولوجی اور وزڈم اور سائنس, پھر ہم انشاءاللہ کنکلوڈنگ ریمارکس بھی اچھے بنا لیں گے اور پھر ہم کسی حد تک کسی نتیجے تک بھی پہنچ پائیں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اتنا کنکلوژن ٹھیک تھا کیونکہ آج کا جو مناظرہ تھا وہ ایز سچ کوئی مناظرہ نہیں تھا, وہ ایک اوفینسو اور ڈیفینسو گیم تھی. ایک آپ نے اوفینڈ کرنا تھا, میں نے ڈیفینڈ کرنا تھا نا. یہ ڈیبیٹ یہ ہوتی کہ میں بھی آپ کو اوفینڈ کرتا, مجھے صرف یہاں پہ ڈیفینڈ کرنا تھا بائبل پہ. انشاءاللہ پھر ہم وہ میں نے وضاحت کر دی ہے نا کہ انشاءاللہ جب ہم بائبل از دا بائبل گاڈز ورڈ پہ مناظرہ کریں گے ہمارے کمنگ جو ڈیبیٹس جو ہم نے سیریز رکھی ہوئی ہے, تو ایز سچ پھر ہم جو کمپلیٹ کنکلوژن کے ساتھ انشاءاللہ پھر ہم کسی حد تک کسی نتیجے تک پہنچ بھی جائیں گے. تھینک یو ویری مچ. غزل الغسلات والی میں بات کر رہا تھا, مجھے ذرا بائبل دیجیے گا. اچھا جی, پتہ ہے کیا, کسی بھی بات کو ریفرنس ٹو کانٹیکسٹ دیکھنا چاہیے اسے سمجھنے کے لیے, سیاق اور سباق کو دیکھنا چاہیے. انہوں نے پڑھ کے سنائی ہمیں پانچویں باب کی سولہویں آیت, تھوڑا سا پیچھے سے پڑھ لیتے ہیں اسے. گیارہویں آیت سے دسویں آیت سے پڑھ لیتے ہیں. میرا محبوب سرخ و سفید ہے, وہ دس ہزار میں ممتاز ہے, اس کا سر خالص سونا ہے, اس کی زلفیں پیچ در پیچ اور کوے سی کالی ہیں, اس کی آنکھیں ان کبوتروں کی مانند ہیں جو دودھ میں نہا کر لبے دریا تمکنت سے بیٹھے ہوں, اس کے رخسار پھولوں کی چمن پھولوں کے چمن اور بلسان کی ابری ہوئی کیاریاں ہیں, اس کے اونٹ سوسن ہیں جن سے رقیق مر ٹپکتا ہے, اس کے ہاتھ زبرجد سے مرسا سونے کے حلقے ہیں, اس کا پیٹ ہاتھی دانت کا کام ہے جس پر نیلم کے پھول بنے ہوں, اس کی ٹانگیں کندن کے پایوں پر سنگ مرمر کے ستون ہیں, اور وہ دیکھنے میں لبنان اور خوبی میں رشک سرو ہے, اس کا منہ ازب شیری ہے, ہاں وہ سراپا عشق انگیز ہے, اے یروشلیم کی بیٹیو یہ ہے میرا محبوب, یہ ہے میرا پیارا. اچھا, پہلے نمبر پر تو آپ نے کانٹیکسٹ دیکھا ہے. یہ جو کتاب ہے نا, اس کے بارے میں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں, اس کتاب کا انٹروڈکشن میں کروا دیتا ہوں. یہ کتاب جو ہے شوہر اور بیوی کے درمیان جو ایک ریلیشن شپ ہوتا ہے نا, ازدواجی پاک رشتہ ہوتا ہے, جس کے لیے جس رشتے کے لیے خدا نے بنایا ہے اصل میں وہ, اور جو رشتہ خدا نے بنایا اس رشتے کی بات ہو رہی ہے. ایک شوہر اپنی بیوی کو ایڈمائر کر رہا ہے اور بیوی اپنے شوہر کو ایڈمائر کر رہی ہے, تو دونوں ایک دوسرے کو ایڈمائر کرنے ہیں. اس میں کئی دفعہ مسلمان دوستوں سے جب بات ہوتی ہے نا, تو وہ کہتے ہیں کہ غزل الغزلات گندی کتاب ہے, اس کے اندر گندی باتیں لکھی ہیں, اپنے گھر میں اونچی آواز میں نہیں بیٹھ کے پڑھ سکتے, لہٰذا خدا کا کلام نہیں ہو سکتا. بھائی نے آج اسی گندی کتاب کے اندر سے نبی پاک کا نام نکال کے دکھا دیا ہمیں. اچھا, پھر اس کے بعد اب اس کا کانٹیکسٹ ہم نے پڑھا ہے تو ہمیں پتہ کیا, ہمیں سمجھ آ رہی ہے کہ یہ جو خاتون ہے اپنے شوہر کی تعریف کر رہی ہے کہ میرا شوہر, اس کی ٹانگیں ایسی ہیں, بازو مطلب کہ اس کے سکس پیک ہیں, وہ اچھا اس کا مسکولر باڈی ہے, اس کے زلفیں بہت لمبی ہیں. اچانک سے ہمیں پتہ چلتا ہے یہ حضرت محمد کا نام آ گیا. سمجھ نہیں آئی بات, کانٹیکسٹ کچھ اور چل رہا ہے اچانک حضرت محمد. اچھا, پھر خطاب کرنے والی جو ہیں, وہ خطاب کرنے والی کہہ رہی ہے اے یروشلم کی بیٹی ہو, یہ ہے میرا محبوب, یہ ہے میرا پیارا. اب مجھے یہ بتائیں کہ امہات المومنین میں سے کس جو حضرت محمد کی جو بیویاں تھیں امہات المومنین, ان میں سے کون سی جو لبنان کا ذکر ہے, ان میں سے کون سی بیوی لبنان سے تھی, اور اگر کوئی تھی تو اس کا نام کیا تھا. پھر اس کے بعد اے یروشلم کی بیٹی ہو, یروشلم سے ان کی کس بیوی نے خطاب کیا تھا, اگر کیا تھا تو. پھر اس کے علاوہ جو میں نے کہا کہ اس کے علاوہ آپ حزقیل نبی کا صحیفہ پڑھیں, تو وہاں پر لکھا ہوا ہے اس کے نبی کے صحیفے میں خدا بڑے سخت الفاظ استعمال کرتا ہے, اور خدا کہتا ہے کہ
حضرت یہ جو آپ کہہ رہے ہیں محمد, وہاں پر محمد لفظ آیا ہے اور اسی طرح بارہ اور حوالہ جاتا ہے, اس پہ ڈبیٹ کریں گے, پھر بتاؤں گا آپ کو اور باتیں ہیں آپ کی وہ بتاتا ہوں. استثنا 18:18 میں انہوں نے کہا کہ وہاں پر جو لکھا کہ میں تیرے بھائیوں میں سے تیری ماں نے تیرے ایک نبی برپا کروں گا, اپنا کلام اس کے منہ میں ڈالوں گا, یہ حضرت محمد پر پوری اترتی ہے, حضرت یسوع مسیح پر نہیں. کیوں؟ کیونکہ حضرت محمد جو ہیں وہ میل انٹروینشن سے پیدا ہوئے, حضرت موسیٰ بھی اور حضرت عیسیٰ جو ہے وہ بغیر باپ کے پیدا ہوئے, یہ سملر نہیں ہے بات ان میں, حضرت محمد میں اور موسیٰ میں سملر ہے. اس طرح انہوں نے تین چار باتیں بتائیں سملیرٹیز اور حضرت عیسیٰ کے ساتھ ڈفرینسز کی. ایک بھائی ہیں مسلمان, اپنے آپ کو اسکالر سمجھتے ہیں وہ, یا سمجھتے نہ بھی ہوں تو لوگ ان کو سمجھتے ہیں مسلمان, ان کا نام ہے اسامہ عبداللہ, اور وہ کہتے ہیں کہ اس لیے بھی وہ موسیٰ کی مانتا ہے کیونکہ موسیٰ کا نام بھی ایم سے شروع ہوتا ہے اور محمد کا نام بھی ایم سے شروع ہوتا ہے, تو اس طرح تو میرا بھی نام ایم سے شروع ہوتا ہے. اچھا بات یہ کہ جو آپ نے سملیرٹیز پیش کی ہیں نا, وہ کوئی ایسی سملیرٹیز نہیں ہے کہ جو یونیک ہوں, یہ سملیرٹیز ہر ٹام ڈک اور ہیری پر پوری اتر جائیں گی. ہاں جیسے حضرت موسیٰ جو ہیں, حضرت داؤد جو ہیں, انہوں نے جنگیں بھی لڑی, میل انٹرونشن سے پیدا بھی ہوئے, فوت بھی ہوئے, پیدا سب کچھ وہ ہوا, شادی بھی کی انہوں نے, اس پہ ہر ٹام. ہٹلر بہت اچھی طرح پورا اتر جائے گا اس پہ, ہٹلر اس نے کم جنگیں کی تھیں. اچھا تو یہ کوئی یونیک سملیرٹی نہیں ہے. یونیک سملیرٹی پتہ کیا ہے؟ ہاں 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 صحیح کہا ہے آپ نے, تو وہ نہیں اس لسٹ میں آ سکتا. اچھا اب دیکھیں بات یہ ہے کہ سملیرٹیز یونیک ہونی چاہیے. مثال کے طور پر حضرت موسیٰ کی ولادت کے موقع پر جب وہ پیدا ہوئے, چلیں بھائی نے ریکویسٹ کیا تو میں ختم کرتا ہوں لیکن بات کروں پھر, تو نہیں پتا کیا جو لوگ ہیں نا ان کے دلوں میں رہ جائے گی, گھر سوال لے کر جائیں گے. اچھا نہیں اگر ٹائم پورا کر لیا بولنے کا موقع, میں آپ کی پھینکی دیکھیں, ہم آپ کی بات نیچے نہیں لگنے دے رہے, سنیں. ہاں ٹھیک ہے. اچھا جب حضرت موسیٰ پیدا ہوئے تو بچے قتل کروانے کا واقعہ ہے, لیکن موجزانہ طور پر وہ پیدا ہو گئے, یسوع مسیح پیدا ہوئے تو سیم ہوا. حضرت موسیٰ حضرت محمد کی زندگی میں کوئی نہیں ایسا واقعہ ہوا. حضرت موسیٰ کو معجزہ دیے گئے, قرآن اور بائبل دونوں میں لکھا ہے, حضرت موسیٰ کو بھی دیے گئے, حضرت عیسیٰ کو بھی دیے گئے, حضرت محمد کے بارے میں لکھا ہے کہ ان کے پاس کوئی نشانی نہیں. میں نے اپنی یہ پکڑائیے گا ذرا پلیز. آپ کہہ رہے ہیں وہ حضرت محمد کی مانند نبی تھے, یہاں پر پتہ کیا لکھا ہوا ہے جو میں نے آگے آپ کو آیت پڑھ کے سنائی ہے, اچھا یہاں پر میں نے ایک آیت پڑھی تھی اور وہاں پر لکھا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جیسی نشانیاں پہلے موسیٰ کو دی گئی تھیں ویسی نشانیاں اس کو کیوں نہیں دی گئی حضرت محمد کے بارے میں. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جیسی نشانیاں موسیٰ کو دی گئی تھیں کہ تم تو اس کے بھی منکر تھے, اس پر بھی ایمان نہیں تھے لائے, آپ کہہ رہے ہیں موسیٰ کی مانند نبی ہیں. ان سے یہاں پر کہا یہ جا رہا ہے کہ بھائی جیسی نشانیاں جیسی آیات موسیٰ پر اتری تھیں, کم از کم ویسی آپ پر اتر جاتی تو ہم ایمان لے آتے. آپ ان کو موسیٰ کی مانند نبی بتا رہے ہیں, ان کے پاس معجزات بھی نہیں تھے, حضرت عیسیٰ اور حضرت موسیٰ کے پاس دونوں کے پاس معجزات تھے. خیر لمبی چوڑی لسٹیں لگائی جا سکتی ہے. جو انہوں نے کہا جی کلام منہ میں ڈالا, اس کے لیے انہوں نے کہا جی پٹنگ ورڈز انٹو ہز ماؤتھ, اس طرح کا انہوں نے کوئی فریز بولا انگریزی میں, لیکن اس کو الیبوریٹ جب انہوں نے کیا تو انہوں نے کہا اس کا مطلب یہ ہے کہ میں بولتا ہوں لا الہ الا اللہ تو آپ بھی اسی طرح کہتے ہیں, تو آئی ایم پٹنگ مائی ورڈز ان یور ماؤتھ. یہ غلط ہے. پٹنگ یور ورڈز ان سم ونز ماؤتھ کا مطلب یہ ہے کہ اگر میں ایک آرگیومنٹ دیتا ہوں, آپ جب آتے ہیں اس آرگیومنٹ کو ریفیوٹ کرنے تو آپ ایک نئی بات پریزنٹ کرتے ہیں نا, اور آپ کہتے ہیں کہ یہ میتھیو نے کہا ہے, تو اس کا مطلب یو آر پٹنگ یور ورڈز ان مائی ماؤتھ, میں نے جو بات نہیں کہی تھی آپ وہ میرے منہ میں ڈال رہے ہیں. تو اپنا کلام منہ میں ڈالا یہ بھی کوئی یونیک بات نہیں ہے. انبیاء کرام نے بائبل میں بارہا کہا کہ خدا نے میرے منہ میں اپنا کلام ڈالا. یرمیہ پہلا باب نویں آیت میں لکھا ہے, یرمیہ کہتا ہے کہ خدا نے اپنا کلام میرے منہ میں ڈالا, یونیک بات نہیں ہے. بھائیوں والی جو بات ہے, اسی باب کی 15 آیت پڑھیں, پہلی آیت اسی باب کی 18 باب کی اور 17 باب کی 15 آیت پڑھیں. وہاں پر لکھا ہے کہ بھائیوں کا جو لفظ ہے نا بنی اسرائیل کے ہاں جب بھی استعمال ہوتا تھا نا تو وہ ان کے اندر ہی قبائل کے لیے استعمال ہوتا تھا, کسی غیر اسرائیلی کے لیے استعمال نہیں ہوتا تھا. اور جب انہوں نے پہلی دفعہ لکھا ہے کہ اپنے بھائیوں میں سے کسی کو اپنا بادشاہ بنانا, جو 15 آیت میں بتا رہا ہوں 17 باب کی, اور پہلی دفعہ جب بادشاہ بنایا تو وہ بھی اسرائیل میں سے تھا, ساؤل بادشاہ, ٹھیک ہے.
اور اس طرح بھائیوں والا لفظ جہاں بھی بائبل میں آیا نا وہ اسرائیل کے 12 ٹرائبز کے اندر ہی استعمال ہوا ہے, باہر نہیں گئے. اور ویسے بھی آپ نے جو ہے وہ اسماعیل سے جوڑنے کی کوشش کی, حضرت اسماعیل جو ہیں ان کا وہ کیدار کی پیشن گوئیاں, وہاں پر کیدار کا ذکر ہے بائبل میں, کریش کا ذکر نہیں ہے. حضرت محمد کریش سے آئے تھے, کیدار سے تو ان کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے. اچھا پھر اس کے بعد انہوں نے کہا جی, انہوں نے پھر ایک اور بات کر دی کہ مسیحیت اور بائبل یہ دونوں لفظ بائبل میں موجود ہی نہیں ہیں, کوئی دور دور تک ٹاپک سے تعلق نہیں تھا ہمارے, ریڈ ہیرنگ تھی. اچھا اب یہ ہے کہ اس طرح کی اگر آپ بات کریں تو توحید, جس کے بغیر ایک مسلمان توحید کو مانے بغیر مسلمان ہی نہیں ہے, وہ لفظ نہیں ہے. پہلا کلمہ پورا لکھا ہوا دکھا دیں, دادا نانا پر دادا یہ لفظ نہیں ہے, تو ماننا چھوڑ دیں, اپنے عزت کرنی چھوڑ دیں ان کی. بات ہوتی ہے کہ تفصیلات موجود ہیں کسی بات کی یا نہیں, تھیم ہے یا نہیں, یہ بات ہوتی اسکالر. اچھا اس کے بعد ان کی بس دو تین باتیں رہ گئی ہیں. اچھا انہوں نے کہا جی مجھے چھیڑا گیا تھا اس لیے میں نے ریڈ ہیرنگ کی تھی, تو یہ ریڈ ہیرنگ اصل میں نہیں ہے, پریزنٹیشن پہلے آپ نے آ کے دی تھی, تو میں کیسے چھیڑ سکتا ہوں آپ کو آپ کی پریزنٹیشن کے دوران, میں نے تو بعد میں پریزنٹیشن دی تھی, آپ نے پہلی پریزنٹیشن میں جو ریڈ ہیرنگ کی تھی اس کے بارے میں نے اپنے ریبٹلز میں بتایا تھا آپ کو. اچھا پھر انہوں نے کہا کہ یہ مناظرہ نہیں تھا, یہ اوفینسو اور ڈیفینسو گیم تھی. دیکھیں مناظرے میں یہی ہوتا ہے, جو پہلے اس سے ہم نے کیا تھا وہ مناظرہ تھا, اس میں آپ مجھے افینڈ کر رہے تھے, آپ میری بائی بلیف کو افینڈ کر رہے تھے کہ جیزس واز ناٹ کروسیفائڈ ایٹ آل. ہاں تو دیٹس واٹ یو مینٹ. ہاں اس میں آپ یہی بتا رہے تھے نا کہ یسوع مسیح جو ہے کروسیفائی نہیں ہوئے تھے, ٹھیک ہے, آپ قرآن کے نظریے کو پروموٹ کر رہے تھے کہ وہ زندہ آسمان پہ اٹھائے گئے. خیر اسے بھی ہم نے دیکھ لیا تھا, لیکن بات یہ ہے کہ اس میں آپ افینڈ کر رہے تھے میرے بلیف کو, وہ بھی ڈبیٹ تھی. اس میں میں افینڈ کر رہا ہوں, یہ بھی ڈبیٹ ہے. آپ بائبل کو افینڈ کریں گے وہ بھی ڈبیٹ ہوگی, ڈبیٹس میں اسی طرح ہوتا ہے. جہاں پر ہونا ویمن ان بائبل اینڈ قرآن, یہ سملر ٹاپک ہوتا ہے, یہاں پر آپ دونوں ایک دوسرے کو افینڈ بھی کر سکتے ہیں, اپنے آپ کو ڈیفینڈ بھی کر سکتے ہیں. خیر یہ ساری بات ہی آج ہم نے خیر دیکھا. کنکلوڈنگ ریمارکس میں یہ کہنا چاہوں گا کہ قرآن شریف کو ہم نے نہ تو سائنسی معیارات پہ پرکھا, اگر سے ہم پرکھ سکتے ہیں, اور نہ ہی ہم نے جو ہے بائبلی معیارات پہ پرکھا, کیونکہ دیانتداری ہے کہ قرآن کی بات کریں تو جو معیارات قرآن نے دیے انہیں پر اسے پرکھا جائے. جب قرآن کو ہم نے پرکھا اسی کے معیارات پر, تو قرآن کسی معیار پر پورا نہیں اترتا اپنے, لہٰذا یہ خدا کا کلام نہیں. سب سے بڑی ایویڈنس جو میں اپنے اس میں نہیں بیان کر سکا, خدا نے پھر موقع دیا تو کروں گا, کہ قرآن اپنے ماننے والوں کو سالویشن کی اشورنس نہیں دیتا. قرآن کے جو پیروکار ہیں وہ جنت میں نہیں جائیں گے, سورہ مریم 71 نمبر سورت میں لکھا ہوا ہے کہ سب مسلمان دوزخ میں جائیں گے, اور عیسائیوں یہودیوں اور ستارہ پرست کے لیے لکھا ہے دو جگہ قرآن میں کہ وہ جنت میں جائیں گے. تو ہم کرسچن عیسائی رہ کر ہی اگر جنت میں ہم نے جانا ہے تو میں تو اسلام قبول کرنے کی ضرورت نہیں. قرآن مسلمانوں کو اشورنس نہیں دیتا, اور یہ ایک بہت افسوس کی اور مایوسی کی بات ہے. اس لیے جس کیمرے کے ذریعے اس مناظرے کو سنیں گے اور جو یہاں پر موجود ہیں, آپ سب کو میں دعوت دیتا ہوں کہ خدا یسوع مسیح کو شخصی طور پہ نجات دہندہ قبول کریں. اسے قبول کریں گے تو ہمیشہ کی زندگی ملے گی, اور اس نے کہا ہے کہ جو بیٹے کو قبول کرتا ہے اس پر سزا کا حکم نہیں, بالکل نہیں اس پر سزا کا حکم. تو آج کا خلاصہ یہی ہے, قرآن خدا کا کلام نہیں ہے, اور اس لیے نہیں ہے کیونکہ میں کہہ رہا ہوں, یہ سرکولر آرگیومنٹ نہیں ہے میرا, اس لیے کیونکہ قرآن اپنے ہی معیارات پہ پورا نہیں کرتا. تھینک یو. خیر میں اس مناظرے کے لیے خدا کا بہت شکر گزار ہوں. میں یقین مانیے کہ میں سوچ رہا تھا پہلے کہ آپ کے ساتھ بھائیوں نے آنا ہے, اگر وہ بھائی کسی بات سے خفا ہو گئے, ان کو اچھا نہ لگا, ناراض ہو گئے, یا ان کو برا لگ گیا, ان کے کسی کے جذبات مجروح ہو گئے, تو کیا ہوگا؟ ہماری جو مقصد ہے بیٹھنے کا کہ بیٹھ کر ایک دوسرے کو سمجھیں جانیں, وہ مقصد نہیں پورا ہو پائے گا پھر ہمارا. لیکن میں خدا کا بہت شکر گزار ہوں کہ ان بھائیوں نے بہت اچھے طریقے سے ساری بات کو بیٹھ کے سنا سمجھا, اور ابھی تک نہ تو ان کی آنکھیں سرخ ہوئی ہیں اور نہ ان کے ماتھوں پر بال آیا. تو ان بھائیوں کے لیے, بھائی جنید کے لیے تالیاں. میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں آپ بھائیوں کا, آپ یہاں پر آئے, ہمارے ساتھ ٹائم گزارا, آپ نے یہ ساری باتیں کی, اور یقیناً آپ ہم سے محبت رکھتے ہیں اور ہمارے لیے اچھا سوچتے ہیں, اس لیے آپ یہاں پر آئے. تو بہت شکر گزار ہوں میں آپ کا, باقی سب لوگوں کا, بھائیوں کا. کوئی بہن تو بیٹھی نہیں, اسے بہن والا لفظ استعمال نہیں کر رہا,
بہن کا لفظ اچھا باقی سب بھائیوں کا بھی بہت شکر گزار ہوں اس لیے کیونکہ آپ بھی اپنا قیمتی وقت نکال کر آئے, آپ نے ہماری باتوں کو برداشت کیا چاہے وہ جس بھی طرح کی تھیں, کوئی اٹھ کر نہیں گیا باہر, اور آپ نے جو رولز تھے جو پہلے اناؤنس کیے گئے تھے ان کا خاص خیال رکھا, اور بھائی جنید کے علاوہ وہ فون پہ ادھر بیٹھ کے بات کر رہے تھے اور باقی سب نے فون نہیں استعمال کیا, تو آپ کا سب کا شکر گزار ہوں, مذاق کر رہا ہوں. اچھا پھر اس کے بعد چلیں گے یہ سمجھ لیں. اچھا تو بالکل کیوں نہیں. اچھا سب سے زیادہ بڑھ کر, سب سے زیادہ بڑھ کر میں خدا باپ کا, خدا بیٹے اور روح القدس کا شکر گزار ہوں, خدا سالوس کا شکر گزار ہوں جس کے فضل, جس کی رحمت سے یہ سارا پروگرام جو ہے پایۂ تکمیل تک پہنچا. خدا کی مرضی کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا, اس کی مرضی تھی اس لیے یہ ہوا اور اچھے طریقے سے ہوا. تو خدا کے نام کے لیے, خدا کے عزت اور جلال کے لیے ڈھیر ساری تعریف. بھائی جنید, بھائی جنید کچھ بات کرنا چاہ رہے تھے تو آئیے آپ. بالکل, اس مناظرے کا جو ناظرین ہمیں دیکھ رہے ہیں اس ڈیبیٹ, اس کیسٹ کے تھرو ہمیں دیکھ پائیں گے یوٹیوب پہ یا کسی اور ویب سائٹ پہ انشاءاللہ اگر اللہ نے چاہا تو, تو ان کے لیے میسج یہ ہے کہ اس ڈیبیٹ کا, اس یہ کوئی ریفیوٹیشن نہیں تھی, یہ صرف ڈسکشن تھی, ڈائیلاگس تھے کہ ہم ایک دوسرے کے قریب آئیں, ہم ایک دوسرے کو جانیں پہچانیں, ایک دوسرے کے اسکرپچرس کو دیکھ پائیں, ان کی جانچ پڑتال کر سکیں تاکہ وہ ہمارے قریب آنے کا سبب بن سکے. کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ پاکستان میں عیسائیوں کے یعنی کہ کرسچنس کے حقوق اتنے کیا کہتے ہیں اس کو اردو میں نمایاں نہیں ہے, ان کو بہت سپریس کیا ہوا ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ یہ ہمارے قریب آئیں اور اس احساس کمتری سے نکلیں کہ یہ مائنورٹی ہیں, یہ مائنورٹی نہیں ہے ہمارے دلوں میں.